باب ما جاء في غسل البول، پیشاب کا دھونا، اس کے بارے میں بات. وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لصاحب القبر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر والے کے بارے میں کہا تھا، کان لا یستطیر من بولی. آپ کو کیسے پتا چلا؟ وحی کے ذریعے، کہ یہ اپنے پیشاب سے نہیں بچتا تھا. ولم یذکر سوا بول الناس، اور نہیں ذکر کیا آپ نے سوائے انسان کے پیشاب کے. یعنی یہ نہیں کہا کہ جانوروں کے پیشاب سے نہیں بچتا تھا. ظاہر ہے جو لوگ بھینسیں رکھتے ہیں، جانور، مال مویشی، تو ان پر کچھ نہ کچھ ان کے بھی چھینٹے پڑ ہی جاتے ہیں. اور بعض حالات ایسے ہوتے ہیں کہ ہر وقت انسان اپنے ساتھ کپڑے نہیں اٹھا کے پھرتا. ابھی جو بکریاں چراتے ہیں بہت ساری، اب راستے میں اگر جا رہے ہیں کوئی چھینٹ وینٹ پڑ گئی اور کپڑا نہیں ہے، تو اب نماز پڑھنے کا وقت آ گیا تو کیا نماز چھوڑ دے گا؟ اب چرواہا گھر سے نکل گیا، اور یہ تو نہیں ہو سکتا کہ میلوں پہ اپنے کپڑوں کا باکس صاف کیا جا رہا ہے. تو ایسی صورت میں اس کی اجازت ملتی ہے. بعض جانوروں کا پیشاب جو ہے اسے پاکی کا درجہ دیا گیا، وہ بھی آپ پڑھیں گے. لیکن انسان کا پیشاب جو ہے، یہاں اس کی طرف اشارہ ہے کہ اس سے بچنا ہر صورت میں ضروری ہے. اس میں آپ دیکھیں کہ خصوصاً ہمارے ہاں جو بیٹھ کے نیچے بنے ہوئے ہوتے ہیں ٹوائلٹ، یعنی ایسٹرن قسم کے، ان میں تو خاص طور پر سخت نجاست ہوتی ہے اور چھینٹے جو ہیں سارے فرش پہ چلے جاتے ہیں. تو اس سلسلے میں مسلمانوں کو ایسی چیزیں ایجاد کرنی چاہیے یا ایسی چیزیں رکھنی چاہیے کہ جس کی وجہ سے خصوصاً کموڈ میں اس سے بچت ہو جاتی ہے. لیکن یہ کہ پوری احتیاط کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، اور اگر کوئی شک گزرے تو اس کو صاف کر لینا چاہیے. اور اس میں یہ ہوتا نا کہ جب انسان نجاست کے پاکی کا یقین نہیں ہوتا تو نماز اور عبادات جو ہیں وہ بے روح ہو جاتی ہیں، وہ سب کچھ ہی پر خراب ہو جاتا ہے. اس لیے ابتدا سے ہی برائی کی جڑ کاٹی گئی. حدثنا یعقوب ابن ابراہیم قال حدثنا اسماعیل ابن ابراہیم قال حدثنی روح ابن القاسم قال حدثني عطاء ابن ابي ميمونه عن انس بن مالك قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا تبرز لحاجته، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی رفع حاجت کے لیے نکلتے، اتيته بماء، میں لاتا آپ کے پاس پانی، ويغتسل به، تو آپ اس سے دھوتے تھے. یعنی نہاتے نہیں تھے، اس کا ترجمہ یہ نہیں بنتا کہ کوئی رفع حاجت کے بعد نہانا شروع کر دے. یہاں مراد یہ ہے کہ استنجا کیا کرتے تھے اس پانی سے. یعنی یہ حدیث اس لیے لائے ہیں کہ پتہ چلے کہ رفع حاجت کے بعد دھونا جو ہے وہ ضروری ہے، یا افضل ہے، یا بہتر ہے، یا دھونا ثابت ہے. باب حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن خازم قال حدثنا الاعمش عن مجاهد عن طاووس عن ابن عباس قال مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين فقال انهما ليعذبان وما يعذبان في كبير اما احدهما فكان لا يستتر من البول واما الاخر فكان يمشي بالنميمه ثم اخذ جريده رطبه فشقها نصفين. یہ حدیث پیچھے گزر چکی ہے، تھوڑے سے الفاظ میں فرق ہے. جریدتن ہے وہاں، اور یہاں جریدتن رطبتن، یعنی تر شاخ، سبز شاخ آپ نے لی. فشقها، وہاں کس رہا ہے، یہاں شقها ہے، معنی ایک ہی ہے کہ اس کو توڑا. نصفینی، دو حصوں میں. فغرزا، پھر آپ نے گاڑ دیا. فی کل قبر واحدتن، ہر قبر پر ایک ایک، یعنی ایک ٹہنی کو دو حصوں میں کر کے ایک ایک قبر پہ لگا دیا. قالوا یا رسول اللہ لما فعلت هذا قال لعله يخفف عنهما ما لم ییبسا، وہاں پر تیبسا ہے، یہاں ییبسا ہے، معنی ایک ہی ہے. قال ابن المثنى وحدثنا وكيع قال حدثنا الاعمش قال سمعت مجاهدا مثله، کہ اس حدیث کی اور بھی یہ روایات ہیں. یہاں الفاظ کا فرق اس لیے کہ دو مختلف راوی ہیں جنہوں نے روایت بالمعنی کی ہے، جس کی وجہ سے الفاظ میں کچھ فرق آ گیا ہے، معنی ایک ہی بنتا ہے. باب ترک النبی صلی اللہ علیہ وسلم والناس الاعرابیہ حتی فرغ من بولہ فی المسجد، باب چھوڑ دینا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اور لوگوں کا، اعرابی یعنی گمار کو، بدو کو، اس شخص کو جو کسی دیہات سے آیا تھا، حتی فرغ من بولہ فی المسجد، یہاں تک کہ مسجد میں پیشاب سے وہ فارغ ہو جائے. حدثنا موسی بن اسماعیل قال حدثنا حمام قال اخبرنا اسحاق ان انس بن مالک ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم رأى اعرابیا، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اعرابی کو دیکھا. ان کے بارے میں آتا ہے کہ یہ اقرا بن حابس یا عیانہ بن حسن تھا. یبول فی المسجد، کہ وہ پیشاب کر رہا تھا مسجد میں. فقال، تو آپ نے فرمایا، دعوہ، اس کو چھوڑ دو، یعنی کرنے دو. حتی اذا فرغ، یہاں تک کہ جب وہ فارغ ہو گیا یعنی پیشاب کر چکا. دعا، تو آپ نے طلب کیا، بما ان پانی، فصبہ علیہ، تو انڈیل دیا اس پر. اس سے آپ اندازہ کریں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کا،
اس حدیث سے دو تین باتیں پتہ چلتی ہیں. ایک بات تو یہ پتہ چلتی ہے کہ مسجد اگرچہ پیشاب کرنے کی جگہ نہیں لیکن اگر غلطی سے کوئی کر دے تو کیا مسجد پاک ہوتی ہے یا نہیں ہوتی, تو اسے پاک کیا جا سکتا ہے, اور پاک کرنے کے لیے کیا ضروری ہے کہ اس پہ پانی بہا دیا جائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایک بدو کو دیکھا کہ وہ ایسا کر رہا ہے تو اس کو فوری طور پر ڈانٹا نہیں, غضبناک نہیں ہوئے. صحابہ بھی اگر اٹھنے لگے تو ان کو بھی کیا فرمایا کہ تم چھوڑ دو, دعوہ, اسے کرنے دو. کیوں کہا کہ کرنے دو, حالانکہ ایک بہت غلط کام کر رہا تھا؟ اس لیے کہ اگر اس حالت میں اس کو ٹوکتے تو وہ اٹھ کے بھاگ پڑتا, جس کے نتیجے میں اگر وہ اپنا پیشاب کنٹرول نہ کرتا تو مسجد ایک جگہ سے نہیں کئی جگہ سے گندی ہو جاتی. دوسرا یہ ہے کہ اگر رفع حاجت کے موقع پر کسی شخص کو خوف زدہ کیا جائے تو وہ اس کے لیے کئی بیماریوں کا سبب ہو سکتی ہے بات. پھر اسی طرح یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سامنے اس کو جب صاف کیا خود پانی ڈال دیا, تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ آپ خود ایک نمونہ بنے سب کے لیے کہ اگر کوئی ایسا کرے تو تم اس کے ساتھ ایسا کر لو. جیسے قرآن پاک میں آتا نا کہ ادفع باللتی ہی احسن, کہ برائی کو اس چیز سے دور کر دو جو اچھی ہے. یعنی اگر کہیں گندگی ہے, کہیں غلاظت ہے, تو کیا کرو اس پر, اس کے مقابلے میں یا اس کے اوپر اچھی چیز لے آؤ, برائی خود بخود مٹ جائے گی. قرآن پاک میں ایک اور جگہ پر آتا ہے ان الحسنات یذھبن السیئات, کہ حسنات نیکیاں جو ہوتی ہیں وہ برائیوں کو لے جاتی ہیں. اور اسی کی تفسیر میں کہا کرتی ہوں عموماً کہ اتنے چراغ جلاؤ معاشرے میں کہ اندھیرے مٹ جائیں, بجائے اس کے کہ اندھیروں سے الجھا جائے اور صرف ان پہ تنقید کی جائے. اپنے حصے کا ایک چراغ روشن کر دیں اور ہر شخص اپنا اپنا چراغ روشن کر دے تو اندھیرا وہاں ٹک ہی نہیں سکتا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو دعوت اور تعلیم کا طریقہ تھا وہ نہایت پازیٹو تھا. اس میں خیر کو اتنا عام کیا گیا کہ شر ختم ہو گیا, خوشبو کو اتنا پھیلایا گیا کہ ہر قسم کی جو سمیل تھی وہ ختم ہو کے رہ گئی. باب سب الماء علی البول فی المسجد, یعنی مسجد میں پیشاب پر پانی بہا دینا. اور اس کے لیے وہی حدیث ہے تھوڑے سے الفاظ کے اختلاف کے ساتھ. حدثنا ابو الیمان قال اخبرنا شعیب عن الزہری قال اخبرنی عبید اللہ ابن عتبت ابن مسعود ان ابا ہریرہ قال قام اعرابی فبال فی المسجد فتناولہ الناس, تناولہ الناس, پکڑنے لگے اس کو لوگ. فقال لهم النبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعوہ وحریقوا علی بولہ سجلن من ماء, سجلن یعنی ڈول, ایک پانی کا بڑا ڈول بھر کے ڈال دو. او ذنوبن, ذنوب بھی ڈول کو کہتے ہیں, من ماء ان پانی کا. فانما بعثتم میسرین, تم بھیجے گئے ہو آسانی پیدا کرنے کے لیے. ولم تبعثوا معسرین, اور نہیں تم بھیجے گئے تنگی پیدا کرنے کے لیے, یعنی لوگوں کو ستانے کے لیے نہیں بھیجے گئے, آسانی کے لیے بھیجے گئے ہو. لہذا اس اعرابی کی غلطی پر اسے چھوڑ دو اور اس کے لیے وہ رستہ اختیار کرو اس غلطی کو دور کرنے کا کہ جس سے حالات درست ہوں. ورنہ ہوتا کیا کہ اگر گنوار اور جنگلی جو لڑنے جھگڑنے کے عادی, اور اب بھی آپ دیکھیں کہ دیہاتی لوگوں کے جو اخلاق اور طور طریقے ہوتے ہیں وہ مختلف ہوتے ہیں شہر کے لوگوں سے, ان کے اندر درشتگی ہوتی ہے, کرختگی ہوتی ہے, اگر وہ اس پہ پل پڑتے یعنی صحابہ کرام, تو جواباً وہ بھی مارنے لگ جاتا اور مسجد میں ایک ہنگامہ کھڑا ہو جاتا, جھگڑا فساد ہو جاتا. تو ایسی نیکی کرنے سے پرہیز کرنا چاہیے جس کے نتیجے میں فساد پیدا ہو. حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا يحيى بن سعيد قال سمعت انس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم, یعنی حدیث اسی طرح حضرت انس نے بھی روایت کی. وحدثنا خالد قال وحدثنا سليمان عن يحيى بن سعيد قال سمعت انس بن مالك قال جاء اعرابي فبال في طائفه المسجد, طائفہ یہاں بمانا کونے کے, مسجد کے ایک حصے میں پیشاب کرنے لگا. فزجرہ الناس, تو لوگ اس کو ڈانٹ ڈپٹ کرنے لگے. فنہاہم النبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے ان کو منع کیا. فلما قضا بولہ, جب وہ پیشاب کر چکا, امر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بذنوب من ماء فحریق علیہ, آپ نے پانی لانے کو کہا اور اس پہ بہا دیا گیا. اس سے ایک اور بات خصوصاً خواتین کو قابل غور ہے, میں نے کئی عورتوں کو دیکھا ہے کہ اگر بچے کہیں پیشاب کر دیں تو مائیں ان کو مارنا شروع کر دیتی ہیں. کبھی بھی بچہ اگر کسی ایسی جگہ پہ پیشاب کر دے جہاں اسے نہیں کرنا چاہیے تھا, تو اس کا مطلب ہے کہ بچے کو پتہ نہیں ہے, ابھی اس کی ٹریننگ نہیں ہوئی. تو اس میں قصوروار ماں ہے نہ کہ بچہ, لیکن مائیں اپنی شرمندگی چھپانے کے لیے بچوں کو ڈانٹ ڈپٹ اور مار پیٹ شروع کر دیتی ہیں, جس سے ان کی شخصیت پر بہت منفی اثرات پڑتے ہیں. اگر ابتدا سے ہی بچے کو ماں توجہ دے اور اس کو ٹریننگ شروع کر دے تو بچہ بہت جلد عادی ہو جاتا ہے اور اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ کہاں اس کو پیشاب کرنا اور کہاں نہیں کرنا. لیکن اگر ماں کی غفلت کی وجہ سے, یا غفلت نہیں کسی اور سبب سے, بیماری سے یا کسی اور مصروفیت سے اس کی ٹریننگ ایسی نہیں ہو سکی,
تو اس صورت میں بچے کو ایک فطری حاجت پورا کرنے پر خواہ وہ کسی غلط جگہ پر ہی کیوں نہ ہو اسے مارنے کی اجازت نہیں ہے، جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز عمل سے بھی ثابت ہے. باب بول السبیان، بچوں کے پیشاب کے بارے میں حدیث ہے کہ اس کا کیا حکم ہے. حدثنا عبداللہ بن یوسف قال اخبرنا مالک عن ہشام بن عروہ عن ابیہ عن عائشہ ام المؤمنین انہا قالت، حضرت عائشہ فرماتی ہیں، اتیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لائے گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، بسبیین، ایک بچے کو، یعنی ایک بچہ آپ کے پاس لایا گیا، فبال علی صوبہ، تو بچے نے آپ کے کپڑے پہ پیشاب کر دیا، فدعا بماء، آپ نے پانی منگوایا، فاتبعہ ایاہ، اور اس کے اوپر اس کو ڈال دیا، یعنی پیچھے کیا اس کو اوپر اس کے. کہا یہ جاتا ہے کہ یہ ام قیس کا بیٹا تھا، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ امام حسین یا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہما میں سے کوئی ایک تھا. بہرحال کوئی بھی ہو، لیکن بات یہاں ثابت ہے کہ ایک بچہ لایا گیا جس نے پیشاب کیا، آپ نے پانی اس طرح ڈالا کہ وہ پانی بہا نہیں، بلکہ یعنی جس طرح اوپر سے چھینٹا مارتے ہیں، بس اس طرح چھینٹا مار دیا. حدثنا عبداللہ ابن یوسف قال اخبرنا مالک ان ابن شہاب ان عبید اللہ ابن عبداللہ ابن عتبہ ان ام قیس بنت محسن انہا اتت بابن لہا صغیر، کہ حضرت ام قیس جو ہیں اپنے چھوٹے بچے کو حضور کے پاس لائیں، لم یاکل الطعام، جو ابھی کھانا نہیں کھاتا تھا، یعنی صرف دودھ پیتا تھا، چھوٹا تھا. الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاجلسہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی ہجرہ، جب وہ آپ کے پاس لائے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنی گود میں بٹھا لیا، فبال علی صوبہ، تو اس بچے نے آپ کے کپڑوں پہ پیشاب کر دیا، فدعا بماء فندحہ، تو آپ نے پانی منگوایا اور اس پر چھڑک دیا. ندح کا مطلب ہوتا ہے چھڑکنا، یعنی اس کو دھو نچوڑ کے اور سارے کپڑے اتار کے نہیں پھینک دیے، بلکہ پانی منگوا کے صرف ہاتھ سے سپرنکل کر دیا. ولم یغسل ہو، اور آپ نے اس کو دھویا نہیں. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر لڑکا پیشاب کر دے تو اس کے پیشاب پہ چھینٹے مار دینا کافی ہے، لیکن ایک اور روایت سے پتہ چلتا ہے کہ لڑکی اگر پیشاب کر دے تو اس پیشاب کو دھونا چاہیے. یہ کیوں ہے؟ یہ کوئی سیکس ڈسکریمنیشن کی وجہ سے نہیں ہے کہ زیادتی کے طور پر کہ عورت بہت بری چیز ہے، اس لیے چاہے وہ بچی کیوں نہ اس کا پیشاب بھی گندی چیز ہے، یہ مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ جب بچی پیشاب کرتی ہے تو وہ سارا ایک ہی جگہ پر جمع ہو جاتا ہے، جس کو دھونا آسان ہوتا ہے، لیکن جب لڑکا پیشاب کرتا ہے تو عموماً وہ پھیل جاتا ہے، جس کے نتیجے میں اس ساری جگہ کو دھونا اور پاک کرنا، بعض اوقات بستر پہ اگر ننگا لٹایا ہوا ہے تو بہت دور تک جا سکتا ہے. ایسی صورت میں اس سب کو دھونا ایک مسئلہ ہو سکتا ہے. تو ایک تو سہولت کے لیے یہ بات کی گئی، اور میڈیکلی بھی سنا ہے میں نے، مجھے حقیقت نہیں معلوم کہ ان دونوں کے پیشاب کی نوعیت میں بھی کچھ فرق ہوتا ہے، یہ بات اللہ ہی بہتر جانتا ہے، کہ ایک کا ذرا خفیف ہوتا ہے اور دوسرے کا ذرا تھک ہوتا ہے، جس کی وجہ سے دونوں کے حکم میں فرق کیا گیا. لیکن یہ حکم صرف اس وقت تک ہے جب تک بچہ کھانا نہ کھاتے، یعنی روٹی نہ کھاتا ہو، اور پھر جب بچہ کھانے لگتا ہے تو وہ اتنا ہو جاتا ہے کہ اس کو تھوڑی بہت ٹریننگ دے دی جائے. باب البول قائماً وقاعداً، کھڑے کھڑے اور بیٹھ کر پیشاب کرنا، خصوصاً مردوں کے لیے دونوں طرف پیشاب کرنا جائز ہے، یعنی یہ جواز کے لیے یہاں حدیث آ رہی ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ اسے عادت کے طور پہ اختیار کیا جائے، یہاں یہ بات جواز کے لیے لائی گئی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول نہیں تھا، لیکن ایک آدھ دفعہ جب ایسا کیا تو کس لیے؟ کہ بوقت ضرورت ایسا کرنے میں حرج نہیں ہے. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن أبي وائل عن حذيفة قال أتى النبي صلى الله عليه وسلم سباطة قوم، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی قوم کے کوڑے کے ڈھیر پر آئے، جیسے آج کل ہمارے ہاں بھی ایک مخصوص جگہ ہوتی ہے کوڑا پھینکنے کی اور وہ جمع ہو جاتا ہے وہاں، تو اسی طرح ایک قوم یا ایک کچھ لوگوں کے کوڑا پھینکنے کی جو جگہ تھی اس کے پاس سے جب گزرے، فبال قائما، تو آپ نے وہاں کھڑے ہو کر پیشاب کیا، ثم دعا بماء، پھر پانی منگوایا، فجئته بماء، میں پانی لایا، فتوضا، پھر آپ نے بعد میں وضو کر لیا. اس سے دو تین باتیں پتہ چلتی ہیں، ایک تو یہ ہے کہ کوڑے کے ڈھیر پر بیٹھ کے پیشاب کرنے سے کوڑا جسم پہ لگنے کا بھی ڈر ہوتا ہے، دوسری بات یہ پتہ چلتی ہے کہ فطری حاجات کو روکنا نہیں چاہیے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انتظار کرتے کہ ان سارے شہر سے نکل جاؤں، پھر خلا کی جگہ آئے، پھر اس جگہ پہ جا کے بیٹھوں، تو آپ نے اس کا بھی جواز بتایا کہ بوقت ضرورت اگر ایسی جگہ ہو تو اس پر پیشاب کرنے میں حرج نہیں ہے. اور اسی طرح یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی ناپاک نہیں رہتے تھے، یہ دوسرا موقع ہے جہاں یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ رفع حاجت کے بعد فوراً وضو کر لیا کرتے تھے، اور یہ ایک مومن کی شان ہے، طہارت جو ہے وہ اس کے لیے پسندیدہ ہے، اور خصوصی طور پر باوضو رہنا فرض تو نہیں ہے، لیکن انسان کی اپنی طرف سے کوشش ہونی چاہیے، اور اصل میں یہ ایک ہیبٹ کی بات ہے، اگر ہیبٹ ہو جائے، روٹین میں آ جائے،
تو یہ چیز مشکل نہیں رہتی، کیونکہ انسان کی ٹریننگ پر ویسے ہی ہو جاتی ہے. باب البول عند صاحبہ والتستر بالحائط، باب البول عند صاحبہ، اپنے ساتھی کے قریب کھڑے ہو کے پیشاب کرنا، والتستر اور پردہ کرنا، بالحائط دیوار کی آڑ میں. یعنی اس کا مطلب یہ ہے مثلا ایک کمرہ ہے اور کمرے کے ساتھ ہی ٹوائلٹ ہے اور لوگ کمرے میں بیٹھے ہوئے ہیں، قریب ہی جگہ پر اگر کوئی پیشاب کر رہا ہے تو کیا ایسا کرنا بد اخلاقی تو نہیں؟ اور آج کل تو اب چونکہ مضبوط دیواروں کے ٹوائلٹس بنے ہوتے ہیں، لیکن اب بھی بہت سے لوگ جو ایک کمرے میں رہتے ہیں یا ایسے گھروں میں رہتے ہیں کہ جہاں ایسی جگہ نہیں ہے باہر ٹوائلٹ کی، اور لوگ عموماً کپڑا ڈال دیتے ہیں کونے پر، ایسی جگہ بنا کر کہ جس میں بچے بھی اور بعض اوقات بوقت ضرورت بڑے بھی پیشاب کرتے رہتے، تو کیا ایسا کیا جا سکتا ہے کہ جب پیشاب کرنے والا ایک آڑ کے پیچھے ہو یا اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا؟ تو اس قسم کی چیزیں جو ہیں یہ اجتہادات اس لیے سامنے لائے گئے ہیں کہ دین کی وسعت سامنے لائی جائے اور بوقت ضرورت اجازت کا پہلو سامنے لایا جائے. اگر ان چیزوں کو روک دیا جاتا، دین میں سختی پیدا کر دی جاتی، تو لوگوں کے لیے دین پر چلنا ہی ناممکن ہو جاتا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ انسان اپنی عادت اس طرح کی بنا لے. اس طرح کی چیزیں جو ہیں یہ بطور جواز لائی گئی ہیں. حدثنا عثمان بن ابی شیبہ قال حدثنا جریر عن منصور عن ابی وائل عن حذیفہ قال رأیتنی انا والنبی صلی اللہ علیہ وسلم نتماشا، کہ میں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم چل رہے تھے، مشی سے ہے نتماشا، ہم باہم مل کے چل رہے تھے، یعنی دونوں جا رہے تھے. فاتا سباتۃ قوم خلف حائط، تو آپ ایک قوم کے کوڑے کے ڈھیر پر آئے، خلف حائط جو ایک دیوار کے پیچھے تھا. حائط جیسا کہ پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا کہ کھجوروں کے باغ کی دیوار کو حائط بولتے ہیں. فقام کما یقوم احدکم، تو آپ اسی طرح کھڑے ہوئے جیسے کوئی بھی ایک انسان کھڑا ہوتا ہے تم میں سے. فبالا، پھر آپ نے پیشاب کیا. فانتبست منہ، تو میں آپ سے الگ ہو گیا، یعنی قریب ہی تھا لیکن ساتھ نہیں کھڑا رہا. فاشار الیہ فجئتہ، آپ نے مجھے اشارے سے بلایا تو میں آیا. فقمت، میں کھڑا ہوا. عند عقبہ، آپ کی پچھلی طرف، یعنی آپ نے اشارہ کیا کہ پیچھے کھڑے ہو جاؤ. کیوں؟ تاکہ پردہ ہو سکے، یعنی اوٹ، یعنی کہ آپ کی طرف منہ کر کے، بلکہ دوسری طرف منہ کر کے اس طرح کھڑے ہو جاؤ تاکہ دوسرے کو پتا چل جائے کہ اس طرف نہیں آنا. فقمت عند عقبہ حتی فرغ، میں آپ کے پیچھے کھڑا ہو رہا حتیٰ کہ آپ فارغ ہو گئے، یعنی وہ آڑ کے طور پر. باب البول عند سباتۃ قوم، اور یہاں پھر وہ حدیث لائے ہیں کہ کسی قوم کے گھوڑے پر پیشاب کرنا، یعنی کوڑے کی جگہ پر. حدثنا محمد بن عرعرۃ قال حدثنا شعبہ عن منصور عن ابی وائل قال کان ابو موسی الاشعری یشدد فی البول، کہ ابو موسی اشعری جو تھے پیشاب کے معاملے میں بڑی سختی کرتے تھے. سختی یہ تھی کہ وہ لوگوں کو کھڑے ہو کر پیشاب سے منع کرتے تھے کہ ایسا کبھی بھی نہیں کر سکتے. ایک شخص کو انہوں نے کھڑے ہو کر پیشاب کرتے دیکھا تو کہنے لگے، تجھ پر افسوس، تیرا ستیہ ناس، تو بیٹھ کے کی پیشاب کیوں نہیں کرتا؟ پھر بنی اسرائیل کا قصہ بتایا. ویقولو، اور کہتے تھے، کیا ہے قصہ بنی اسرائیل کا؟ ان بنی اسرائیل، کہ بنی اسرائیل، کانا اذا اصاب صوب احدہم، جب پہنچتا ان میں سے کسی کے کپڑے کو، یعنی پیشاب لگ جاتا، قرضہ، تو اس حصے کو کاٹ ڈالتا، یعنی وہ کپڑا ہی کاٹ دیتا تھا. یہ تھی ان کی سختی. فقال حذیفہ، تو حذیفہ اس موقع پہ حدیث بیان کرتے ہیں، لیتہ امسکا، کاش وہ اس سے رک رہتے، یعنی اتنی سختی نہ کرتے. اتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور وہ حدیث بیان کرتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے، سباتا تقومن، ایک قوم کے کوڑے کی جگہ پر. فبال قائمن، تو آپ نے کھڑے ہو کر پیشاب کیا تھا، یعنی یہ چیز اصلاً ناپسندیدہ ہے کھڑے ہو کے پیشاب کرنا، اس کو عادت نہیں ہونا چاہیے، لیکن بوقت ضرورت اس کا جواز بھی ہے. آپ دیکھیں کہ یہی دین کی فلیکسیبلٹی ہے کہ جہاں بہت ساری حدود اور قیود عائد کی گئی، وہاں ایکسپشنل کیسز بھی بتا دیے گئے، ایسی استثنائی صورتیں اور حالات بھی بتا دیے گئے کہ جس میں اس قانون سے دوسرا رستہ بھی اختیار کیا جا سکتا ہے. مثلا آپ دیکھیں کہ نماز پڑھنا ہے، روزہ رکھنا ہے جیسے، تو سفر میں اور بیماری میں روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے. اسی طرح حج وہ کرے جس کے پاس استطاعت ہے، زکات وہ دے جو صاحب مال ہے، یہ فرائض کی بات ہو رہی ہے. اسی طرح آپ دیکھیں کہ نماز کی بات ہے تو خواتین کو مخصوص ایام میں نماز چھوڑنے کا حکم ہے. تو کتنے بھی بڑے سے بڑا فرض کیوں نہ ہو، اس میں بھی کچھ نہ کچھ گنجائش ایسی نکلتی ہے احکامات میں. عقائد میں نہیں ہے کہ شرک میں انسان کے اچھا تھوڑا سا اس کی بھی پوجا کر لوں، یہ نہیں ہے. شرک میں نہیں ہے، ایمان کے کسی معاملے میں نہیں ہے، کوئی اس میں ایکسپشنل چیز نہیں، کوئی رعایت نہیں. لیکن جو احکامات ہیں، جو فرائض ہیں، ان میں بوقت ضرورت گنجائش پیدا کی گئی کہ انسان سہولت کی خاطر دوسرا کام بھی کر لے، اور خصوصاً ایسی صورت میں کہ جب
دوسرا عمل کرنا پہلے سے زیادہ بہتر ہو. مثلا آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں اگر بیٹھ کے پیشاب کرتے جیسے پہلے میں نے عرض کیا کہ کوڑا آپ کو لگ جاتا, یا آپ انتظار کرتے اور دیر سے جا کے کرتے تو وہ ایک اور نقصان دہ چیز تھی, کیونکہ ایسی چیزوں کو روکنا انسان کے جسم اور دماغ پر اس کے برے اثرات ہوتے ہیں. تو ایسی صورت میں کہ جب آپ کے سامنے دو امور میں سے ایک امر کو اختیار کرنے کا وقت آتا تو آپ آسان رستہ اختیار کرتے تھے جبکہ وہ حرام یا کفر میں انسان کو داخل کرنے والا نہ ہو. یہ نہیں کہ سونے اور نماز پڑھنے میں چوائس ہوتی تو آپ سو جاتے, نہیں, نماز تو نماز ہے, لیکن اگر کھڑے ہو کے نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ جائیں, بیٹھ نہیں سکتے تو اشاروں سے پڑھ لیں. اس ترتیب کو سمجھنے کی ضرورت ہے. باب غسل الدم, خون دھونے کا بیان. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن هشام قال حدثتني فاطمة عن أسماء قالت جاءت امرأة النبي صلى الله عليه وسلم فقالت أرأيت إحدانا تحيد في الثوب. ابھی ایک اور عورت آتی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور براہ راست آپ سے ایک سوال کرتی ہیں. کیا پوچھتی ہیں؟ کہ اگر ہم میں سے کسی ایک کو حیض آ جائے کپڑے میں, کیف تصنو, وہ کیا کرے, یعنی اس حالت میں اسے کیا کرنا چاہیے, یعنی کپڑے کو صاف کیسے کرنا چاہیے, کیونکہ ظاہر ہے کہ خون ایک نجس چیز تھی اور اس نجاست سے پاک ہونا ضروری تھا, اس لیے وہ اپنے دل کی تسلی کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست سوال کرتی. قالا, آپ نے فرمایا تحتہ, اس کو کھرچ لے, ثم تقرصہ, قرص ہوتا ہے انگلیوں سے مل کے دھونا, پھر اس کو دھو لے, بالماء, پانی کے ساتھ, وتمدحہ, اور اسے دھو ڈالے, یعنی اچھی طرح پھر اس کو دھو ڈالے, یعنی مل مل کے اچھی طرح اس کو صاف کرے, جس سے یہ پتا چلتا ہے کہ ایسا خون اگر کسی کپڑے پر لگ جائے تو اس کے جو اثرات ہیں, اس کی بو جو ہے, اس کا ختم کرنا ضروری ہے, اور اس کے لیے ہر طرح کی کوشش کر کے اسے دھونا چاہیے. یہ دھونے کا طریقہ یہاں بتایا گیا. وتصلی فی, اور تم اس میں نماز پڑھ لو. حدثنا محمد قال حدثنا ابو معاویہ قال حدثنا هشام بن عروہ عن ابیہ عن عائشہ قالت جاءت فاطمۃ ابنۃ ابی حبیش الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم. اوپر ان کا نام صرف فاطمہ لکھا ہوا ہے اور یہاں نیچے فاطمہ بنت ابی حبیش. الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقالت یا رسول اللہ انی امراۃ استحاد فلا اطہر, کہ میں ایک عورت ہوں جسے استحاضہ کی بیماری ہے. ایک حیض ہوتا ہے اور ایک استحاضہ. حیض تو مخصوص ایام میں آتا ہے, لیکن استحاضہ جو ہے کبھی بھی ختم نہ ہو یا لمبے عرصے تک جاری رہے پیریڈز. فلا اطہر, تو میں پاک نہیں ہوتی, یعنی کبھی بھی میرا خون نہیں بند ہوتا, میں پاک ہی نہیں ہو سکتی. افعاد الصلاۃ, تو کیا میں نماز چھوڑے رکھوں, یعنی نماز ہی نہ پڑھوں. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا, نہیں, یعنی نماز نہیں چھوڑ سکتی. انما ذلک عرق, یہ تو ایک رگ ہے. ولیس بحیضن, اور یہ حیض نہیں ہے, یعنی یہ تو ایک بیماری ہے. اس خون کے آنے کا جو سورس ہے وہ نہیں جو پیریڈز کے دوران ہوتا ہے, لہٰذا نماز نہیں چھوڑ سکتی. فاذا اقبلت حیضتک, پھر جب تمہارے حیض کے دن آئے, فدع الصلاۃ, تو نماز چھوڑ دو, یعنی صرف ان مخصوص دنوں میں جو پہلے سے تمہاری عادت ہے کہ مہینے میں کتنے دن یا کون سے دن, تو صرف ان دنوں میں نماز نہ پڑھو. اذا ادبرت, جب وہ دن چلے جائیں, فغسلی ان کے دم, اپنے سے خون کو دھو لو, یعنی نہا دھو لو. ثم صلی, پھر نماز پڑھو. قالا, وقال ابی, ثم توضئی, انہوں نے کہا اور ہشام کہتے ہیں کہ میرے باپ نے کہا, یعنی عروہ نے, ثم توضئی, پھر وضو کرو, لکل صلاتن, ہر نماز کے لیے, حتی یجی ازالک الوقت, یہاں تک کہ پھر حیض کا دن آ جائے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اگر کسی عورت کو اپنے مخصوص ایام سے زیادہ دن کے لیے بلیڈنگ ہو رہی ہے تو ایسی صورت میں اسے پیریڈز کے دن ختم ہونے کے بعد نہا لینا چاہیے, اور پھر بار بار نہانے کی ضرورت نہیں, بلکہ ہر نماز کے لیے صرف نیا وضو کرنے کی ضرورت ہے, اور اس سے وہ نماز پڑھ لی جائے, پھر اگلی نماز کے وقت دوبارہ وضو کر لیا جائے اور اس سے نماز ہو جاتی ہے. باب غسل المنی و فرقہ و غسل ما یصیب من المرأۃ, باب منی کا دھونا, و فرقہ, اور اس کا کھرچ ڈالنا, و غسل ما یصیب, اور دھونا جو پہنچتا ہے, من المرأۃ, عورت سے, یعنی عورت سے جو لگ جاتا ہے. اس میں بعض علماء کا یہ خیال ہے کہ منی کا جو پانی ہے وہ ناپاک نہیں ہے, پاک ہے, تو اگر پانی نہ ہو اور وہ سوکھ جائے تو صرف کھرچ کے بھی اس کو صاف کیا جا سکتا ہے, اس کو دھونے کی ضرورت نہیں. لیکن بعض دوسرے علماء کا خیال ہے کہ نہیں, وہ پانی ناپاک ہے, اسے صرف کھرچا نہیں جا سکتا, دھونا ضروری ہے. حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا عمرو بن ميمون الجزري عن سليمان بن يسار عن عائشة قالت كنت اغسل الجنابة من صوب النبي صلى الله عليه وسلم, میں جنابت کو دھویا کرتی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑوں سے. فیخرج الى الصلاه, پھر وہ نماز کے لیے نکلتے, وان بقع الماء في صوبه,
اور پانی کے جو دھبے ہوتے تھے یا گیلا پن ہوتا تھا وہ آپ کے کپڑوں پر نظر آ رہا ہوتا تھا. ظاہر ہے اس زمانے میں نہ تو استری تھی اور نہ بہت زیادہ جوڑے ہوتے تھے لوگوں کے پاس کہ اگر ایک کپڑے میں کچھ خرابی ہو گئی تو وہ اتار کے چلے جائیں اور دوسرا پہن لیں. بعض اوقات ایک ہی جوڑا, آگے ایک حدیث میں آئے گا کہ ایک عورت کہتی کہ ہمارے پاس ایک ہی کپڑا ہے, اور ایسے بہت سے لوگ آج بھی مل سکتے ہیں کہ جن کے پاس ایک ہی کپڑا ہو. ہم ہر حکم کو اپنے طور پہ رکھ کے سوچتے ہیں کہ ایسا کیوں کیا گیا اور ایسا کیوں نہ کر لیا, تو بات یہ ہے کہ اس ماحول کو اگر سمجھیں تو ان تمام چیزوں کی حکمت سمجھ میں آتی ہے. تو دین جو ہے وہ صرف چند مخصوص لوگوں کے لیے نہیں ہے کہ جن کے پاس دنیا کا ہر سامان میسر ہو اور بہت سی الٹرنیٹو چیزیں جو ہیں ان کے پاس موجود ہوں کہ اگر ایک نہیں تو دوسرا کر لیں. یہ ان کے لیے بھی ہے کہ جن کو اپنی زندگی کے مشکل ترین حالات میں بھی اسلام پر عمل کرنا ہے کہ اگر اور کپڑا نہیں ہے اور ایک کپڑا ناپاک ہو جاتا ہے تو پھر کیا انسان اس شرم کے مارے گھر میں ہی بیٹھا رہے کہ میں اب باہر نکلوں گا تو میرے کپڑے کے اوپر پانی نظر آئے گا اور لوگ مجھ پہ شک کریں گے, اور یہ بہت شرم اور عیب کی بات ہے. اللہ تعالیٰ کے نزدیک نماز چھوڑنا اس سے بھی زیادہ شرم اور عیب کی بات ہے, لیکن چونکہ ہم اس کو زیادہ اہمیت نہیں دیتے اس لیے خود ساختہ تصورات کے تحت جو چیزیں ہمیں شرم کی لگتی ہیں یا ایسی, تو ان کے اوپر زیادہ ہماری توجہ ہوتی ہے. تو ایسی صورت میں یہ بھی ایک حدیث اس لیے لائی گئی تاکہ اس بات کا جواز سامنے آ جائے کہ اگر دھونے کے بعد کپڑا سوکھا بھی نہیں ابھی لیکن دھو دیا گیا ہے تو گیلے کپڑے میں بھی نماز ہو جاتی ہے, خواہ اس کے نشان بظاہر نظر ہی کیوں نہ آ رہے ہوں. اگلی حدیث ہے, حدثنا قتیبۃ قال حدثنا یزید قال حدثنا عمر عن سلیمان قال سمعت عائشہ حا وحدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عمر بن میمون عن سلیمان بن یسار قال سألت عائشہ عن المنی یصیب الثوب. اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ سلیمان بن یسار حضرت عائشہ سے یہ سوال کر رہے ہیں. وہاں عورتیں پوچھ رہی ہیں نا حضور سے, یہاں مرد پوچھ رہے ہیں حضرت عائشہ سے. کیوں پوچھ رہے ہیں؟ اس لیے کہ دین کو جاننا ضروری ہے. یہ نہیں کہ نعوذ باللہ یہ مجلسوں میں بیٹھ کے اس قسم کی گپ بازی ہوتی تھی یا ایسے خفیہ امور جو ہیں وہ زیر بحث لائے جاتے تھے, لیکن طلب علم کے لیے مرد کا عورت سے پوچھنا یا عورت کا مرد سے پوچھنا بوقت ضرورت اس کے جواز کی طرف اشارہ ہے. وہ کہتے ہیں کہ سأل تو میں نے پوچھا عائشہ تھا حضرت عائشہ سے عن المنی یہ منی کے بارے میں یصیب الثوب جو کپڑے کو لگ جاتی ہے. فقالت تو کہتی ہیں کنت اغسلہ من ثوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑوں سے دھو دیتی تھی. فیخرج الی الصلاۃ آپ نماز کے لیے چلے جاتے و اثر الغسل اور دھونے کا جو نشان ہوتا تھا فی ثوبہ آپ کے کپڑوں میں ہوتا تھا بخا الماء یعنی پانی کے دھبے. باب اذا غسل الجنابت او غیرہا فلم یذهب اثرہ. جب کوئی جنابت کا اثر, اور جنابت سے مراد دو چیزیں ہیں, ایک تو مینسز ہیں اور دوسرے جس کو اوپر عموماً جنابت کا اطلاق ہوتا ہے کہ اگر کسی کے کپڑوں میں پیریڈز کا خون لگ جائے یا جنابت کی منی لگ جائے یا اس کے علاوہ اس قسم کی کوئی چیز, فلم یذهب اثرہ لیکن اس کے نشان نہ جائیں تو کیا کیا جائے؟ کیونکہ بعض کاٹن کے کپڑے یا ایسے کپڑے ہو سکتے ہیں کہ جن کے اندر سے داغ کو دھونا ناممکن ہو جاتا ہے. اب اس دور میں تو ہم بہت سے ایسے ڈٹرجنٹس اور ایسی چیزیں استعمال کر لیتے ہیں کہ جس سے مختلف چیزوں کے داغ اتارنے کی مختلف کیمیکلز موجود ہیں, لیکن جہاں پر لوگوں کو ایسی چیز میسر نہ ہو اور ایسا داغ کہیں لگ جائے کہ جو کوشش کے باوجود نہ اترے. اور پھر آپ دیکھیں کہ ہمارے ہاں تو بہت سے صابن وغیرہ استعمال ہوتے ہیں, اس دور میں صابن کا بھی ایسا رواج نہیں تھا. لوگ مختلف طرح کے پتے ابال کر اس سے چیزوں کو دھویا کرتے تھے, اور مکہ جیسے صحرا میں تو بہت پتے بھی نہیں ملتے تھے, اس لیے لوگوں کی زندگی کافی مشکل میں ہوتی تھی. اور پھر آپ دیکھیں کہ جو تجارتی قافلے آتے ہیں وہ اس قسم کی چیزیں لاتے بھی تھے کہ جسے لوگ استعمال کر سکتے اپنے رہن سہن کو بہتر بنانے کے لیے, لیکن ہر شخص ان سب چیزوں کو حاصل نہیں کر سکتا تھا. جیسے اب بھی آپ دیکھیں کہ مختلف صابن کی قسمیں ہر شخص کے بس میں نہیں ہوتی کہ وہ ان کو خرید سکے. بہت سے لوگ تو بےچارے صابن خریدنے تک کی ہمت نہیں رکھتے, کہاں یہ ہے کہ وہ ایسا کیمیکل خریدیں کہ جس سے وہ داغ وغیرہ اتار سکے, بلیچ وغیرہ. تو اس صورت میں کیا کیا جائے کہ اگر کسی کے حالات ایسے ہی بے بس ہیں کہ وہ نہیں اتار سکتا, تو اس صورت میں کیا پھر نماز ہو جائے گی؟ تو اس کے جواز کی طرف یہاں یہ حدیث دوبارہ ریپیٹ کی گئی ہے. حدثنا موسى بن اسماعيل المنقري قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عمرو بن ميمون قال سمعت سليمان بن يسار في الثوب تصيبه الجنابه قال قالت عائشه كنت اغسله من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم يخرج الى الصلاه واثر الغسل فيه بقع الماء. ريبيت هي حديث. حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا زهير قال حدثنا عمرو بن ميمون ابن مهران عن سليمان بن يسار عن عائشة أنها كانت تغسل المنية من ثوب النبي صلى الله عليه وسلم ثم أراه فيه بقعة أو بقعا. باب أبوال الإبل.
اونٹوں کے پیشاب کے بارے میں، والدواب اور جانوروں کے، والغنم اور بکریوں کے، ومرابزہا اور ان کے رہنے کی جگہوں کے بارے میں، جو اکھاڑے کہتے ہیں یا باڑے کہتے ہیں جو بھی، وصلہ اور نماز پڑھی ابو موسیٰ، ابو موسیٰ الاشری نے، فی دار البریدی ڈاک خانے میں، والسرقین اور گوبر کی جگہ، والبریت الی جنبی اور جنگل ان کے قریب ہی تھا، فقال ہا ہنا تو انہوں نے کہا کہ یہ، وسما سوا ان اور وہ برابر ہے، یہ جگہ اور وہاں نماز پڑھنا ایک ہی جیسا ہے. جیسے کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جعلت لی الارض مسجدن، کہ ساری زمین میرے لیے مسجد بنا دی گئی، یعنی کہیں بھی کوئی نماز پڑھ لے اس کی نماز ہو جاتی ہے. یہ اتنی ساری جگہوں کی بات کی گئی، مثلا ایسی جگہ جہاں پر جانور باندھے جاتے ہوں اور ان کا پیشاب ہو یا گوبر ہو، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ گاؤں میں کچھ لوگ گوبر کو اپنے فرش پہ لیپ کرتے ہیں اس سے، اور کہا یہ جاتا ہے کہ اس سے ذرا مٹی نہیں اڑتی، اسے جلاتے بھی ہیں سکھا کے، اپلے وغیرہ بنا کے، اور اس کو زمین پہ پھیر بھی لیتے ہیں. اب اگر کسی کا گھر جو ہے وہ اس قسم کا ہے کہ جس میں چپس کی بجائے یا کارپٹ بچھے ہونے کی بجائے وہاں پر گوبر کا لیپ ہوا ہوا ہے، تو کیا وہ شخص وہاں نماز پڑھ سکتا ہے کہ نہیں؟ کیا اس کو نماز پڑھنے کے لیے گھر سے باہر نکلنا پڑے گا یا کوئی مخصوص کونا بنانا پڑے گا؟ تو اس کے جواز کے لیے یہ باب آیا ہے کہ ایسی جگہوں پہ نماز پڑھی جا سکتی ہے. اس میں دار البرید یعنی برید کہتے ہیں ڈاک کو، ڈاک کا گھر، ڈاک خانہ ہی مراد ہے، خانہ بھی گھر ہی کو کہتے ہیں. اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ آفیسز وغیرہ میں بھی نماز ادا کی جا سکتی ہے، یعنی ضروری نہیں کہ مسجد ہی ہو. مسجد میں تو بہرحال مردوں کو پڑھنی ہے، لیکن اگر کسی کی مسجد بہت دور ہے اور اس کے جاب کا ٹائم یا وقت ایسا ہے کہ اسے آفس میں نماز پڑھنے کی ضرورت ہے تو وہاں پر بھی پڑھ سکتا ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ جو لوگ جانوروں کو پالتے ہیں اور رات کو یا دن کو ان کے قریب قریب رہتے ہیں یا سوتے ہیں، تو ان کے قریب ایسی جگہوں پر کہ جب قریب ہی پیشاب ہو جانوروں کا، تو اس جگہ پہ بھی نماز پڑھی جا سکتی ہے، یعنی اس کا بھی جواز ہے. اور پھر اسی طرح مرابز کہتے ہیں بکریوں اور چوپایوں وغیرہ کے رہنے کی جگہ کو، کہ اس کے اندر کے حصے میں اگر کوئی نماز پڑھ رہا ہے کیا یہ ادا ہوگی، اس کے بارے میں حدیث آتی ہے. حدثنا سلیمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زید عن ایوب عن ابی قلابۃ عن انس قال قدم اناس من عقل او عرینۃ فاجتووا المدینۃ. حضرت انس کہتے ہیں کہ آئے کچھ لوگ عقل اور عرینہ قبیلے سے، یہ قبیلوں کے نام ہیں. کہتے ہیں کہ آٹھ آدمی تھے، چار عرینہ سے آئے تھے، تین عقل سے اور ایک کوئی اور تھا. فاجتووا المدینہ تھا تو انہیں مدینہ میں بیماری لگ گئی، یعنی پیٹ کی بیماری، جیم واو یہ جوا کہتے ہیں پیٹ کی بیماری کو، انہیں کوئی بیماری ہو گئی، یعنی آب و ہوا راس نہیں آئی، بیمار پڑ گئے. فامرهم النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو حکم دیا، بلقاحن اونٹوں سے جا ملنے کا، کہ اونٹوں کے پاس چلے جائیں، جہاں اونٹ رہتے ہیں وہیں یہ لوگ جا کے رہنے لگے. وان یشربوا اور یہ کہ پیئے، من ابوالھا اونٹوں کا پیشاب، و البانھا اور ان کا دودھ. اب آپ کہیں گے کہ یہ کتنی گندی بات آپ نے فرمائی، آج آپ جانتے ہیں کہ آپ کی دوائیوں میں اور آپ کے سیرپس میں کیا کچھ ڈالا ہوا ہوتا ہے اور وہ کس کس چیز سے بنی ہوئی ہوتی ہے. اگر ان کو خوبصورت ریپرز میں اور خوبصورت کیپس میں ڈال کے کھلا دیا جائے تو وہ ماڈرنزم ہے، لیکن اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم 1400 سال پہلے علاج کے طور پر کسی ایسی چیز کا استعمال بتائیں تو وہ تو بڑی ہی خراب بات ہے، یہ صرف سوچ کی بات ہے. تو آپ نے ان کو علاج کا طریقہ بتایا، اور ظاہر ہے کہ آپ کو معلوم ہے آپ اپنی عقل سے نہیں بتایا کرتے تھے، ایسی چیزیں بھی آپ کو بعض اوقات اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی الہام ہوتی تھی. فن تلقو تو وہ چلے گئے، فلما صحو جب وہاں جا کے انہیں صحت ہوگی. اب اس سے اندازہ کریں کہ یہ چیزیں پی کر ان کو صحت بھی ہو گئی. قتلوا راعی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو انہوں نے کیا صلہ دیا اس احسان کا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چرواہے کو قتل کر دیا، اور کہتے ہیں کہ قتل اس طرح کیا کہ اس کی آنکھیں بھی پھوڑ ڈالی. وستاق النعم اور جانور چرا کے لے گئے، 15 اونٹنیاں تھیں، اور مدینہ سے 6 میل کے فاصلے پر ذل جدر نام کی جگہ تھی جہاں وہ چرتی تھی. تو آپ نے کیا کہ فجاء الخبر فی اول النہار، صبح صبح آپ کو خبر ملی کہ وہ اونٹ بھی چوری کر گئے ہیں اور چرواہے کو بھی مار گئے. فبعث فی آثارہم، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے آثار قدم پر کسی کو بھیجا. فلم مرتفع النہار جب دن بلند ہوا، جی ابہم تو ان سب کو حاضر کر دیا گیا، یعنی پکڑے گئے وہ سارے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اب ان سے بدلہ دلواتے ہیں، اور وہ بدلہ کیا ہے جیسے قرآن پاک میں آتا ہے فَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ. کیونکہ یہ ذرا جو بدلہ آپ دلواتے ہیں پڑھ کے شاید آپ کو تھوڑی پریشانی ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو رحمت للعالمین تھے اور آپ نے ایسا کیوں کیا. میں ترجمہ کرتی ہوں پھر میں آپ کی اس کی وجہ بتاتی ہوں. فَأَمَرَ بِقَطْعِ أَيْدِيهِمْ، تو آپ نے ان کے ہاتھ کاٹنے کا حکم دیا، کیوں؟ چوری کی سزا. وَأَرْجُلِهِمْ پَاؤں،
یہ سزا ہوتی ہے اللہ اور اس کے رسول سے دشمنی کی. قرآن پاک میں آتا ہے کہ انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الارض فسادا ان يقتلوا او يصلبوا او تقطع ايديهم وارجلهم من خلاف او ينفوا من الارض. بے شک وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرتے ہیں اور زمین میں فساد برپا کرنے کے لیے دوڑ دھوپ کرتے ہیں، ان کی سزا یہ ہے کہ وہ قتل کیے جائیں یا سولی چڑھائے جائیں یا ان کے ہاتھ اور پاؤں مخالف سمتوں سے کاٹ ڈالے جائیں یا وہ جلاوطن کر دیے جائیں، اس لیے ان کے پاؤں کاٹے گئے. یعنی ایک ہاتھ اور ایک پاؤں جیسے اپوزٹ ڈائریکشن سے سارے کے سارے نہیں کاٹے گئے. وہ سمر تعینہم، اور ان کی آنکھوں میں سلائیاں پھروائی گئیں. کیوں؟ اس لیے کہ یہ قصاص ہوتا ہے. قرآن پاک میں آتا ہے نا کہ دانت کے بدلے دانت، آنکھ کے بدلے آنکھ، ہاں؟ اور کان کے بدلے کان. تو یہ قصاص کا حکم، یعنی اگر کوئی بدلہ لینا چاہے تو بدلہ لے سکتا ہے. یعنی یہ کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق کیا. پھر آپ یہ کہیں گے کہ وہ تو ایک مارا گیا تھا اور ان سب کو کیوں ایسا کیا جا رہا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اسلام کی تعلیم کے مطابق اگر کوئی شخص، یعنی دس لوگ ایک شخص کو قتل کرنے کے جرم میں پکڑے جائیں، مثلا مقتول ایک ہے اور قاتل دس ہیں، دس نے ایک دوسرے کی مدد کی، تو جب اس مقتول کا بدلہ لیا جائے گا تو ان میں سے ایک سے نہیں، سب سے لیا جائے گا. تو اس لیے چونکہ یہ سب شریک تھے اس سارے فعل میں، تو جرم میں جتنے بھی لوگ شریک ہوں بدلے میں، ان کو وہی کچھ کیا جائے گا. جیسے قرآن پاک میں آتا ہے فَإِنْ عَاقَبْتُمْ، جب تم کو بدلہ لینا ہو تو کیا کرو؟ فَعَاقِبُوا، بدلہ لو، عدل ہے یہ. لیکن کیسا؟ بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ، جیسا تم کو ستایا گیا، جیسی تمہیں سزا دی گئی، یعنی ویسا ہی معاملہ تم کر سکتے ہو. وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ، لیکن اگر تم صبر کر جاؤ، فَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ، تو صبر کرنے والوں کے لیے وہ اچھا ہے، یعنی اس کی بھی اجازت ہے. لیکن یہاں پر چونکہ معاملہ کسی صرف ایک چرواہے کا نہیں تھا، ایک انسان کا نہیں تھا، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بھیجے ہوئے اونٹ اور ایک آپ کے نمائندے کے اوپر حملہ تھا، جو ایک طرح سے اسلامی حکومت کے خلاف بغاوت تھی. یہ بغاوت کا جرم بنتا ہے، اور بغاوت کے جرم میں کیا ہوتا ہے کہ اس کو او ینفو من الارض، زمین سے باہر پھکوا دیے جائیں. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے تو ان کے ہاتھ پاؤں کٹوائے اور ان کی آنکھوں میں ویسی سلائیاں پھروائیں جیسے کہ انہوں نے اس چرواہے کے ساتھ کیا تھا. پھر کیا ہوا؟ وَأُلْقُوا فِي الْحَرَّةِ، اور حرہ میں پھینک دیے گئے. حرہ کیا ہے؟ اب بھی اگر مدینہ شہر سے ایئرپورٹ کی طرف جائیں تو راستے میں ایک علاقہ آتا ہے جس میں کالے کالے پہاڑ سے اور ٹیلے سے اور کالی زمین آتی ہے، یہ حرہ کا علاقہ کہلاتے ہیں. وہاں پر ان کو پھکوا دیا. يَسْتَسْقُونَ فَلَا يُسْقَوْنَ، وہ پانی مانگتے تھے تو انہیں پانی نہ دیا جاتا تھا. قال ابو قلابہ، ابو قلابہ کہتے ہیں کہ یہ سخت سزا ان کو اس لیے ملی کہ فَهَؤُلَاءِ سَرَقُوا وَقَتَلُوا وَكَفَرُوا بَعْدَ إِيمَانِهِمْ، کہ انہوں نے چوری کی، قتل کیا اور ایمان لا کے مرتد ہوئے. وَحَارَبُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کی. ایسے مجرموں کو عبرتناک سزا دینا، وہ جیسے قرآن پاک میں آتا نا فَشَرِّدْ بِهِمْ مَنْ خَلْفَهُمْ، ایسا مارو ان کو کہ جو ان کے پیچھے ہیں ایسے کرنے والے ان کو سمجھ آ جائے. اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع پر یہ کام نہ کرتے تو کیا ہوتا؟ ہر دوسرا شخص اسی قسم کے جرم میں شریک ہو کر مسلمانوں کا جینا دوبھر کر دیتا. تو یہاں پر یہ آپ کی رحمت تھی کہ آپ نے مجرمین کو سخت سزا دی. اگر آپ مجرموں کو سخت سزا نہ دیتے تو اس کے نتیجے میں دوسرے لوگ بھی جرم پر شیر ہو جاتے، جیسا کہ ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال أخبرنا أبو التياح عن أنس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا کرتے تھے. کہاں؟ قبل أن يبنى المسجد، اس سے پہلے کہ مسجد کی تعمیر ہوتی. في مرابد الغنم، بکریوں کے رہنے کی جگہ پر، یعنی ابھی مسجد نبی تعمیر نہیں ہوئی تھی، تو ظاہر آپ مختلف جگہوں پہ نماز پڑھ لیا کرتے تھے اور اس میں بکریوں کے گھر میں بھی نماز پڑھ لیتے تھے. مرابد گھر کہہ لیں ان کا، باڑا جس کو کہا جاتا ہے. اور اس سے ایک اور بات بھی یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں یہاں کہ بکریوں کا اور جانوروں کا جو پیشاب ہوتا ہے اس میں سے تھوڑا بہت اگر لگ جائے، اور خاص طور پر جو چرواہے ہوتے ہیں ان کی سہولت کے لیے، کہ اسی لباس میں وہ نماز پڑھ سکتے ہیں. ایک سوال ہے کہ آپ یہ وضاحت کر دیں کہ حضرت عائشہ اور حضرت علی کا اختلاف کس بات پر تھا، اس سے ہمیں فائدہ کیا ہوگا؟ اختلاف میرا اور آپ کا بھی کسی بات پہ ہو سکتا ہے، انسانوں کے درمیان اختلاف رائے ہو جایا کرتا ہے، اور یہ بڑی نیچرل بات ہے. حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون کے درمیان بھی اختلاف ہو گیا تھا، وہ آپ قرآن پاک میں پڑھیں گے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اختلاف میں اپنے بھائی کے سر کے بال بھی پکڑ لیے تھے،
یا داڑھی کے بال پکڑ لیے تھے، تو اس لیے کہ یہ اختلاف تو انسانوں کے درمیان ایک نیچرل سی چیز ہے، ہمیں ان اختلافات میں پڑھنے کی بجائے کچھ اور پازیٹو چیزیں پڑھ لینی چاہیے. اور اگر آپ بہت ہی زیادہ انٹرسٹڈ ہوں تو اس ٹاپک پہ الگ ایک لیکچر ارینج کیا جا سکتا ہے. ہمیں عمومی طور پر جو حکم دیا گیا وہ یہ ہے کہ تلک امت قد خلت، یہ ایک امت تھی، لوگ تھے، گزر گئے، لہا ما کسبت، جو انہوں نے کیا وہ ان کے لیے، ولکم ما کسبتم، اور تمہیں کیا ملے گا جو تم کمائی کرو گے، ولا تسالون عما کانوا یعملون، تم سے نہیں پوچھا جائے گا کہ انہوں نے کیا کیا. کیا اگر خواتین کے لیے کسی جگہ اسکارف اتارنا ممکن نہ ہو تو کیا اسکارف کے اوپر سر کا مسا کیا جا سکتا ہے؟ اوپر نہیں، آپ ذرا سا اندر سے ہاتھ ڈال کے آرام سے کر سکتے ہیں، کچھ مشکل نہیں ہے. امامہ وہ ہوتا ہے کہ جو باندھا جاتا ہے، شاید آپ نے کبھی کسی کو وہ ریپ کرتے ہوئے دیکھا ہو، اس کے تو بہت سارے بل ہوتے ہیں، اور اسکارف کی تو دو سٹرپس ہوتی ہیں، بعض اوقات وہ بھی نہیں ہوتی، اس لیے اندر سے ہی اپنا سر جو ہے وہ کر لیں، اوپر سے نہیں کیا جا سکتا کیونکہ اس کی کوئی دلیل نہیں ہے. جرابوں پر مسا کس طرح کیا جائے، اوپر اور انڈر سرفیس دونوں پر، نہیں صرف اوپر؟ اسی کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ اگر دین صرف عقل پر مبنی ہوتا تو نیچے سے ہاتھ مارنے کا حکم دیا جاتا. جب انسان موزوں جرابوں کے ساتھ فرش پر پھرتا ہے اور جرابوں کی انڈر سرفیس پر کچھ مٹی یا پانی یا تھوڑا کیچڑ وغیرہ لگ جائے، تو پھر بھی ایسی جرابیں پاک رہتی ہیں اور ان پر صرف مسا کر لینا کافی ہے؟ جی ہاں، اس پہ مسا کیا جا سکتا ہے کیونکہ مٹی اصلاً پاک ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ گھر میں بچوں نے پیشاب کیا ہوا ہے یا کوئی اور اس طرح کی نجاست ہے، کسی نے مرغیاں پالی ہوئی ہیں یا کوئی اور پیٹس رکھے ہوئے ہیں، تو اس صورت میں احتیاط کرنی چاہیے. ادروائز عام گھر کی جو مٹی اڑ کے گرد آ جاتی ہے گھر کے اندر، وہ ناپاک نہیں ہوتی. اگر کہیں پاؤں زمین پہ پڑ گیا تو اس کی وجہ سے مسے پہ اثر نہیں پڑے گا. ہاں، اگر ایسی نجاست ہے جو آپ کو معلوم ہے کہ ناپاکی کی زمن میں آتی ہے، تو اس صورت میں آپ کو جرابیں اتارنا ضروری ہے. لیکن ویسے زیادہ طہارت اور پاکیزگی کے لیے بہتر ہے کہ اس چیز سے اوائڈ کیا جائے. پاپ ساکس پہ مسا جائز ہے یا نہیں؟ آپ دیکھیں کہ وہ ساکس، میرے خیال ہے ساکس کی ضرورت کے لیے نہیں پہنی جاتی، صرف بطور فیشن ہی شاید پہنی جاتی ہیں. اور اگر پاپ ساکس میں ایسی ہیں، ذرا تھک ہیں کہ جس سے واقعی سردی ڈھک جائے یا سکن کچھ ڈھکی ہوئی ہو، تو پھر کر لیا جائے. لیکن اگر بالکل ہی وہ کاغذ کی طرح پتلی ہیں، تو ایسی صورت میں پانی اوپر رکھیں گی تو وہ گیلی ہو جائیں گی، تو اسے اتار کے دھوئی لیں. موزوں پر مسا کرنا تو حدیث سے ثابت ہو گیا، لیکن مسا کس طرح کیا جائے گا؟ تو اس میں یہ ہے کہ ہلکا سا اوپر سے بس گیلا ہاتھ پھیر لیا جائے. پانی لگانا اصل مقصد نہیں ہوتا کہ ان کو اوپر سے تپکا جائے پانی سے. کبھی کبھی موزوں پر مسا کرتے ہوئے اس پر پانی کے کچھ قطرے گر جاتے ہیں، یا اس سے پہلے وضو کے دوران ایسا ہو جاتا ہے، یا اگر جوتی گیلی ہو تو جراب تھوڑی سی گیلی ہو جاتی ہے، کیا اس صورت میں بھی مسا ہو جاتا ہے؟ جی ہاں، ہو جاتا ہے. تھوڑا بہت گیلا ہونے سے مسے پہ فرق نہیں پڑتا، لیکن اگر زیادہ گیلا ہو جائے اور تھوڑی خشک رہ جائے تو پھر نہیں ہوتا، پھر دھو ہی لینا بہتر ہے. اکثر لوگوں سے جب یہ کہا جائے کہ موضوع پر مسا کرنے سے وضو ہو جاتا ہے، تو وہ اس کے خلاف یہ دلیل دیتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اون کے موزے نہیں بلکہ چمڑے کے موزے استعمال ہوتے تھے، لہٰذا یہ بات اب اپلائی نہیں ہو سکتی. اور دوسرا یہ بھی کہتے ہیں کہ عرب میں گرمی کے باعث اونی موزوں کی تو ضرورت ہی محسوس نہیں ہوتی تھی. پہلی بات تو یہ کہ یہ کہیں سے ثابت نہیں ہوتا کہ وہ موزے چمڑے ہی کے تھے، کہیں سے نہیں پتا چلتا. موزے کا لفظ آتا ہے لیکن نہ چمڑا پتا چلتا ہے نہ کچھ اور پتا چلتا ہے، یہ صرف قیاس کر لیا گیا کہ چمڑے ہی کے ہوں گے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان موزوں پر، جو کسی بھی مٹیریل کے ہو سکتے ہیں، اس پر مسا کرنے کا حکم دینا، اس کی حکمت کیا تھی؟ اس کی حکمت یا علت یہ تھی کہ لوگوں کو حرج سے بچایا جائے، مشقت سے بچایا جائے، لوگوں کے لیے آسانی پیدا کی جائے، نہ کہ وہ صرف اس لیے تھی کہ چمڑا پہنے تو آسانی ملے گی اور اگر چمڑا نہیں کچھ اور پہنے گے تو آسانی نہیں ہوگی، مشکل ہوگی. تو علت کیا ہے؟ حرج، کہ مشقت سے نجات. خواہ آپ چمڑے کے پہنے، خواہ آپ کاٹن کے پہنے، کپڑے کے پہنے، آپ کسی اور سنتھیٹک مٹیریل کے پہنے، وولن پہنے، کچھ بھی پہنے، اگر وہ ایسے ہیں کہ جس سے آپ کا جسم جو ہے وہ بظاہر ڈھک جاتا ہے، تو اس صورت میں آپ مسا کر سکتے ہیں. ہاں، ایسا نہ ہو کہ جو بالکل ہی پھٹا ہوا ہو یا نیٹ بنا ہوا ہو، تو اس کا جو اصل مقصد ہے وہ اپنے آپ کو سردی سے نہیں بچانا، بلکہ وہ تو صرف ایک فیشن کے طور پر ہے. تو اس صورت میں مسا نہیں ہوگا کہ اگر آدھا پاؤں ڈھکا ہوا ہے اور آدھا ننگا ہے، اس صورت میں ہو سکتا ہے جبکہ پاؤں ڈھکا ہوا ہو. اس میں اگر ذرا باریک بھی جراب ہے لیکن وہ اگر سردی کی ضرورت کو پورا کرتی ہے، تو اس پر بھی مسا کیا جا سکتا ہے، یعنی مشقت سے بچانے کے لیے. اگر عشاء کی نماز کے لیے ہم نے وضو کیا ہے اور موزوں پر مسا کیا، موزے پہلے وضو کے بعد پہنے تھے، نماز پڑھنے کے بعد ہم بستر پر سونے کے لیے گئے اور موزے اتار لیے، تو کیا وضو ٹوٹ جائے گا یا نہیں؟ اگر تو آپ نے صبح مثلاً پہنے ہیں اور درمیان میں وضو ٹوٹا ہے اور پھر آپ نے مسا کر لیا ہے،
تو مسح کرنے کے بعد اگر موزے اتار دیے جائیں تو وضو نہیں رہتا، پھر آپ کو دوبارہ وضو کرنے کے لیے پاؤں دھونا ضروری ہے. لہذا جب آپ سونے کے لیے مسح شدہ پاؤں کی جرابیں اتاریں گے تو وضو نہیں رہے گا. اگر رات کے وقت وضو کیا جائے تو اس کی مدت مسح کیا ہوگی اگلی رات تک؟ کیا اس مسح سے صبح کی نماز پڑھی جا سکتی ہے؟ اس مسح سے تو نہیں، اس لیے کہ سونے سے مسح باقی نہیں رہے گا. یعنی اگر جرابیں پہنے ہی سو گئے اور صبح اٹھے ہیں اور جرابیں پہنی ہوئی ہیں تو اتارنا ضروری نہیں ہے، صرف وضو کر کے ان پہ مسح کر لینا کافی ہے اور اگلے دن رات تک مسح کیا جا سکتا ہے. باب نمبر 147 اور 48 میں ستو اور گوشت کھانے کے بعد حضور نے وضو نہ کیا. یہاں خاص کر ستو اور گوشت کا ہی کیوں ذکر کیا گیا اور ان کے کھانے کے بعد وضو کیوں نہیں کرنا چاہیے، وضاحت کریں. اصل بات یہ کہ اس سے پہلے ایک حکم آیا تھا اور وہ حکم یہ تھا کہ انما الوضوء مما مست النار، کہ وضو ضروری ہے اس چیز کے کھانے کے بعد جسے آگ پہ پکایا جائے. اور آپ جانتے ہیں کہ ستو کو بھی پہلے شاید بھونا جاتا ہے اس کو گرائنڈ کرنے سے پہلے یا کچھ اس قسم کی بات ہے، اور گوشت بھی پکا کے ہی کھایا جاتا ہے. وہ حکم پھر منسوخ ہو گیا کیونکہ اس میں بڑی دقت تھی، مشقت تھی کہ انسان کچھ بھی کھائے اور پھر وضو کرے. یا بعض اوقات یہ ہے کہ ایک نماز اور دوسری نماز کے درمیان اگر وضو قائم اور صرف کچھ کھانے کی وجہ سے وضو ٹوٹ جائے، تو اللہ تعالیٰ نے جیسے پہلے میں نے بتایا کہ قرآن پاک میں بھی ایسے احکامات ہیں جو بتدریج نازل ہوئے، تو اسی طرح خاص طور پر اس چیز کی وضاحت کی گئی کہ ستو اور گوشت کھا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو نہیں کیا، یعنی تاکہ پہلا حکم جو ہے وہ منسوخ سمجھا جائے. سوال ہے کہ حضور نے بکری کا گوشت کھا کر کلی کی جبکہ آپ نے بتایا کہ آپ نے اونٹ کا گوشت کھا کر وضو کیا، اس کی کیا وجہ ہے؟ آپ دیکھیں کہ غذا کے انسان کے اخلاق اور صحت پر اثرات ہوتے ہیں. آپ کیا ہیں؟ جو آپ کھاتے ہیں. اور مختلف قوموں کے اندر آپ دیکھیں جو کھانے پینے کی ہیبٹس ہوتی ہیں، اس سے ان کی صحت، ذہنی سوچ اور ان کی کارکردگی پر بڑا زبردست فرق پڑتا ہے. اور اس پر باقاعدہ بہت تحقیقات ہو رہی ہیں اب بھی. آپ دیکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے پینے کے جہاں آداب اور طریقے اور ضابطے اور قاعدے بتائے، وہاں ایسے اعمال بھی کر کے بتائے کہ پانی مثلا پینا تو کتنے سانس میں پینا ہے. حالانکہ پانی پینا ہے نا، کوئی ایک ہی میں پی جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا مشکل. لیکن یہ سارے ضابطے اور اخلاق اس لیے بتائے کہ غذا جب انسان کھاتا ہے تو اس غذا سے اس کے دل و دماغ پر اثر پڑتا، نہ صرف یہ کہ پاک اور ناپاک میں، بلکہ حرام اور حلال سے بھی فرق پڑتا ہے. حلال کا اثر نسلوں تک جاتا ہے اور حرام کا اثر بھی اسی طرح جاتا ہے. تو یہ چیز بھی آپ کے ذہن میں رہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر اونٹ کا گوشت کھانے کے بعد وضو کیا تو اس کی کئی ایک حکمتیں لوگوں نے تلاش کی. اس میں ایک یہ بھی کہ اونٹ جو وہ جانور ہے بذات خود، اس کے اندر بڑا بغض اور کینہ ہوتا ہے. اور بغض اور کینہ کس کی طرف سے؟ شیطان کی طرف سے ہی ہے ایک طرح سے. اب انسان جب وہ گوشت کھاتا ہے تو لازمی طور پر اس کے اندر اس غذا کا کچھ نہ کچھ اثر جاتا ہے. اسی لیے تو سور کھانے سے منع کیا گیا کہ وہ اثرات انسان کے اندر جاتے. تو اللہ نے اس کو حلال تو کر دیا. یعنی اگر حلال نہ کرتے تو ایک عام استعمال کی چیز تھی، جنگلوں میں مر جاتا کہیں تو ضائع ہو جاتا، تو کہا گیا کہ اسے استعمال کر لو ہر لحاظ سے. اب اگر استعمال کیا گیا تو ساتھ احتیاطی تدبیر بھی بتا دی کہ اس کے بعد اگر تم اپنے جسم کے مخصوص حصوں کو پانی سے دھو لو گے تو اس کے وہ اثرات جو ہیں ان سے محفوظ رہو گے. ایک بات تو یہ ہے. دوسرا یہ ہے، کہا جاتا ہے کہ تاثیر میں گرم ہوتا ہے. مجھے گرم ٹنڈوں کی زیادہ پہچان نہیں، لیکن بہرحال کچھ غذائیں بوجھل ہوتی ہیں کیونکہ بہت بڑا جانور ہے. آپ دیکھیں کہ چکن میں اور بھینس کے گوشت میں بڑا فرق ہے نا؟ تو اسی طرح بھینس سے بھی بڑا ہے اونٹ، تو اس کے گوشت میں کچھ اور شدت اور وہ ایسی چیز ہے. تو اس کے لیے یعنی وضو کا حکم دیا گیا. اور بھی وجوہات ہو سکتی ہیں، آپ سوچ سکتے ہیں. اگر اونگ آ جائے نیند نہیں تو وضو کے لیے کیا حکم ہے؟ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر بیٹھے ہوئے کوئی شخص اونگ رہا ہے اور جھٹکا آ رہا ہے سر کو، تو اس سے وضو نہیں ٹوٹتا. لیٹ کر سونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، ٹیک لگا کر سونے یا اونگ آ جانے سے نہیں. اس کی کیا دلیل ہے؟ نہیں، ٹیک لگا کر سونے سے بھی ٹوٹ جاتا ہے، صرف بیٹھے بیٹھے اگر اونگ آ جاتی ہے اور گردن جھک جاتی ہے تو اس سے نہیں. کیوں؟ اس کی دلیل یہ کہ آپ نے ہمیں ایسا ہی بتایا. نماز اسی وقت پڑھنی چاہیے جب بندہ سمجھے کہ وہ کیا پڑھ رہا ہے. اگر زکام کی شدت میں انسان الرٹ نہ ہو، اسے سمجھ نہ آ رہی ہے، تو کیا کرنا چاہیے؟ پھر بھی پڑھ لینی چاہیے. یعنی افضل طریقہ یہ ہے کہ پورے ہوش و حواس میں پڑھے، لیکن اگر قائم نہیں تو بھی جتنا ہوش ہے اتنا ہی کر لے، مختصر پڑھ لے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشاب اور چگلی والے اشخاص کی قبروں پر جو سب ٹہنی لگانے کو کہا، اس کے لیے آپ نے کہا کہ ہمیں اس عمل کی بجائے اعمال پر زور دینا چاہیے. لیکن میرے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو رہا ہے کہ کیا اس سنت رسول کا کوئی فائدہ اٹھا کر ہم اپنے ان عزیز و اقارب کے لیے کچھ کر سکتے ہیں جو اب اعمال یا عمل کی سٹیج سے گزر چکے ہیں؟ آپ اپنے عزیز و اقارب جو فوت ہوئے ان کے بارے میں بدظن ہی کیوں ہیں؟ کہ نعوذ باللہ ضرور ان کو عذاب ہی ہو رہا ہوگا اور آپ جا کے ان کی قبر پہ ٹہنی لگائیں.
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تو وحی کے ذریعے پتا چل گیا تھا کہ ان کو عذاب ہو رہا ہے، آپ پہ تو وحی نہیں آتی، اس لیے ایسے کاموں سے فائدہ نہیں ہے اگر آپ ان کے لیے دعا کریں اور حسن ظن رکھیں کہ اللہ نے ان کو بخش دیا ہوگا، کیونکہ لوگوں کا جو بعد میں مرنے والے کے بارے میں ظن ہوتا ہے اور یہ گمان ہوتا ہے یا جو دعائیں ہوتی ہیں اس سے مردے کو فائدہ ہوتا ہے. ٹہنی لگانا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا ایک فعل تھا، اس کا ہمیں حکم نہیں دیا، اور صحابہ کرام میں سے کسی کے بارے میں بھی ہمیں نہیں پتا چلتا کہ انہوں نے مرنے کے بعد پھر کام چھوڑ کے صرف ٹہنیاں لگائی ہوں. پیشاب کے چھینٹوں سے بچنے والی حدیث میں احتیاط کے ذکر سے ایک سوال ذہن میں پیدا ہوا کہ کبھی ایسے ہی گندے کپڑے یا پیریڈز کے دنوں کے گندے کپڑے کے سٹینز دھوتے ہوئے صابن سے کچھ چھینٹے اڑ کر پڑ جائیں تو کیا کریں، کیونکہ اس وقت تک کپڑے کو صرف پانی سے کھنگالا ہوتا ہے اور صابن سے دھو رہے ہوتے ہیں. احتیاط برتیں کہ نہ ہی چھینٹے اڑیں، کیونکہ کوئی بھی چیز جو نجاست کی ہو اس کو دھونے کے لیے احتیاط چاہیے اور اس بات سے پرہیز کرنا چاہیے، وہ صرف آپ کے کپڑوں پہ نہیں منہ پہ بھی پڑ سکتے ہیں اگر آپ بہت ہی زور شور سے دھو رہے ہیں. باب 160 میں کسی قوم کے گھوڑے پر پیشاب کرنے کے بارے میں بیان کیے گئے. گھوڑے سے کیا مراد ہے؟ اس وقت میں نے دوسرا لفظ بھی استعمال کیا تھا جو آپ نے غور سے نہیں سنا، میں نے کوڑے کا ڈھیر کہا تھا. سباتا کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک شہر یا محلے یا گلی میں جہاں سب لوگ اپنا ربش آ کے پھینکتے ہیں اور پھر وہاں سے میونسپل کمیٹی والے اٹھا کے لے جاتے ہیں، تو وہ گھوڑا ہوتا ہے. اور ہر ملک میں ہر جگہ پر کوڑے کے ڈھیروں کی مخصوص جگہ ہوتی ہے، بیک یارڈ میں ہوتے ہیں، بازو کا اسٹریٹ کے کارنر پہ، بازو کا کسی اور علاقے میں، اس سے یہ مراد ہے. لکوریا وغیرہ کے سلسلے میں اگر لکوریا آ رہا تو کپڑا پورا دھونا ضروری ہے یا صرف وہی دھونا ضروری ہے؟ کل کی بات ہے، صرف اتنی جگہ ہی دھونی کافی ہے جتنے میں وہ چیز لگ گئی ہے، پورے کو دھونے کی ضرورت نہیں ہے. اگلا سوال ہے کہ لکوریا کے مریض ایک وضو سے کتنی دیر تک قرآن پڑھ سکتی، کیونکہ ڈسچارج تو ہوتا ہی رہتا ہے، اس میں کہ ایک سٹنگ میں چاہے وہ دو گھنٹے کی ہو اس کا وہ وضو برقرار رہے گا، جب وہ سٹنگ ختم ہو جائے گی اور کسی اور دنیا کے کام کاج میں وہ مشغول ہو جائے اور دوبارہ کسی عبادت کی نیت کرے تو پھر تازہ وضو کرنا ہوگا. یعنی ایک سٹریچ میں ایک عبادت جتنے گھنٹوں کی بھی ہے وہ ایک وضو سے ہو سکتی ہے. ایک طرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے گوبر سے نجاست صاف کرنے کو منع فرمایا اور دوسری طرف آپ نے ان لوگوں کو جو حدیث میں مذکور ہیں اونٹوں کا پیشاب پینے کو کہا. کچھ بات سمجھ میں نہیں آتی، اس لیے کہ عقل سے جو سوچ رہی ہیں. بات یہ ہے کہ جو معقول اللحم جانور ہیں ان کا پیشاب ناپاک نہیں ہے، نجس نہیں. جن جانوروں کا آپ دودھ پیتے ہیں نا، ان کا جو پیشاب ہے اگر وہ کپڑے کو کچھ لگ جاتا ہے یا کچھ، تو اس سے نماز ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، وہ ایک گندگی کی چیز ضرور ہے، لیکن ان کا وہ حکم نہیں جو ایک حرام جانور کی نجاست کا، جیسے کتے کی نجاست ہے مثال کے طور پر، یہ کتے کا پیشاب ہے، اس کے پیشاب اور ایک بکری کے پیشاب میں بڑا فرق ہے کہ جس کا گوشت آپ کھا سکتے ہیں، اسی طرح اس کے جسم کے اندر سے جو ویسٹ مادے ہیں ان میں وہ شدت نہیں ہے جو دوسرے جانوروں کے اندر ہے. اس میں آپ دیکھیں کہ اب بھی بہت سے ہارمونز جو ہیں وہ جانوروں کے پیشاب سے انجیکشنز تیار کیے جاتے ہیں، ان کو ریفائن کر کے اور وہ انجیکٹ کیے جاتے ہیں. اسی طرح بہت سی کریموں میں عورت کا پلیسنٹا جو ہے وہ پڑتا ہے، اور اسی قسم کی بہت سی چیزیں جب ان کے اندر خوشبو ڈال کے ہم اپنے منہ پہ مل لیتے ہیں تو اس سے بہت خوبصورت نظر آتے ہیں. لیکن اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک حلال جانور کی ایسی چیز استعمال کرنے کو کہیں بطور دوا، یہ تو نہیں کہا تھا کہ ہر ایک پیئے، ہمیں بھی حکم ہے پینے کا، نہیں، بوقت ضرورت تو حرام چیز لی جا سکتی ہے اگر اس کو ہم حرام بھی مانیں بفرض محال، ہے نہیں وہ، لیکن حرام بھی اگر مانیں تو بھی جو ہے بعض موقعوں پر کہ جب جان بچانے کی بات ہو تو اس کے بھی استعمال کی اجازت ہوتی. اور آگے بھی آپ کچھ دیکھیں گے حدیث جس میں مزید آپ کا ذہن جو ہے وہ واضح ہو جائے انشاءاللہ. جتنی جتنی علم میں وسعت آتی جائے گی آپ کی، آپ کو اتنا ہی اطمینان بھی اور اتنا ہی چیزوں پر عمل کرنا آسان نظر آئے گا. پھر آج کل کی فارماسیوٹیکل فیکٹریز میں تیار ہونے والے کئی ہارمونز جانوروں کے پیشاب سے حاصل کیے جاتے ہیں، ان کو ریفائن کر کے انجیکشنز تیار کیے جاتے ہیں. فرانس اور جرمنی میں کچھ شیمپوز اور کریمز میں یورین استعمال ہوتا ہے. عموماً حدیث کے ذخیرے پر اس قسم کی باتوں کو سامنے رکھ کر بہت حملہ آور ہوئے ہیں لوگ کہ جی یہ دیکھیں، یہ آپ کا اسلام جس میں بڑی نظافت ہے اور بڑی صفائی ہے اور یہ باتیں لکھی ہوئی ہیں، نعوذ باللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جاہل ثابت کرنے کے لیے. آپ نے فرمایا تھا کہ وضو ٹوٹ جانے سے صحیح ہو جاتی ہے، مگر میرے ہسبینڈ یہ بات نہیں مانتے. پچھلے سال ہمیں عمرہ کرنے کی سعادت ہوئی، میرے 3 بچے ہیں جو اس وقت بالترتیب 6، 3 اور 1 سال کے تھے. صحیح کے دوران کبھی ایک بچے کو باتھ روم لے کے جانا پڑتا، کبھی دوسرے کو. اسی طرح پھر صحیح کے چکر شروع سے لگانے پڑتے. میرے ہسبینڈ کا خیال ہے کہ اگر 4 چکر پورے ہونے سے پہلے باتھ روم چلے جائیں یا کسی بھی ضرورت سے باہر جائیں تو پھر چکر نمبر 1 سے دوبارہ شروع کریں. میڈم، اس سارے چکر میں پڑ کر ہماری صحیح اتنی مشکل ختم ہوئی کہ الامان. اور مجھے لکوریا کی تکلیف بھی ہے، اس لیے میرا وضو بار بار ٹوٹ جاتا تھا. اب آپ خود سوچیں کہ اللہ تعالیٰ کو یہ تمام باتیں معلوم تھیں، اس لیے ہمیں اس مشقت میں نہیں ڈالا کہ جس میں ہم اپنے آپ کو خود ڈال لیتے ہیں.
بات یہ نہیں کہ شوہر نہیں مانتے، شوہر کے نہ ماننے کی کوئی دلیل ہونی چاہیے. اصل بات یہ کہ ہمیں جہاں وضو کا حکم ملتا ہے وہ طواف کا ہے، کہ طواف نماز ہی کی ایک حالت ہے جس میں انسان بات کر سکتا ہے، یا وضو شرط ہے نماز پڑھنے کے لیے. اس کے علاوہ کوئی چیز ایسی نہیں کہ جس میں وضو شرط ہو کہ اس کے بغیر وہ ہو نہیں سکتی. مثلا اگر آپ قرآن پاک پڑھ رہے ہیں اور وضو نہیں رہا تو آپ پڑھ سکتے ہیں، منع نہیں ہے. اسی طرح آپ درود شریف پڑھ رہے ہیں، ذکر کر رہے ہیں، کچھ بھی کر رہے ہیں. وہ قرآن پاک میں آتا ہے الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، کہ وہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں کھڑے بیٹھے اور اپنے پہلوؤں پر. ویتفکرون فی خلق السماوات والارض، اور آسمان و زمین کی تخلیق میں غور و فکر کرتے ہیں. تو یہ ذکر جو اٹھتے بیٹھتے اور علی جنوبہم لیٹ کے ہو رہا ہے، تو لیٹے لیٹے انسان سو بھی جاتا ہے، سوتے سوتے پھر آنکھ کھلتی، پھر اللہ تعالیٰ کا ذکر انسان کرتا ہے. اور حدیث میں آپ پڑھ چکے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر وضو کیے سورۃ آل عمران کی آخری آیات جو تھیں وہ تلاوت کی، جس سے پتہ چلتا ہے کہ وضو کے بغیر قرآن پاک بھی پڑھا جا سکتا ہے. تو اس لیے ایسی باتیں جس کے پیچھے کوئی دلیل نہ ہو، کہ صحیح کے لیے کہیں بھی نہیں حکم آیا کہ وضو کے ساتھ ہی کی جائے، ہاں وضو ہو تو افضل ہے، صحیح میں بھی افضل ہے، قرآن پڑھتے ہوئے بھی افضل ہے، ذکر کرتے ہوئے بھی افضل ہے، اور اگر آپ کچھ بھی نہ کر رہے ہوں پھر بھی باوضو رہنا جو ہے وہ نہ رہنے سے افضل ہے. لیکن اگر ایک شخص کسی تکلیف میں مبتلا ہے تو اسلام اس کو پابند نہیں کرتا کہ وہ اپنے آپ کو اذیت میں ڈال کے بار بار وضو ہی سارا دن کرتا رہے، کہ اسے لیکوریا ہے یا کوئی اور اس طرح کی بیماری ہے، تو اس صورت میں وہ وضو سے نہ رہے. لیکن جو لوگ رہ سکتے ہوں ان کے لیے بہت اچھا ہے کہ وہ باوضو رہیں. تو اس لیے بات یہ آتی ہے کہ طواف کی حالت میں تو وضو شرط ہے، لیکن صحیح کے جو چکر ہیں ان میں شرط نہیں ہے. اب اسی سے آپ اندازہ لگائیں کہ اگر یہ بچوں کو باتھ روم لے جانا ہے یا لیکوریا کی تکلیف ہے، اور ایک عورت طبی طور پہ ویسے بھی کمزور ہے، تو اس کے اوپر کتنی مشکل ہو جاتی ہے، اور ایسا عمرہ انسان کے لیے باعث رحمت ہونے کی بجائے باعث زحمت بن جاتا ہے. تو یہاں آپ کو یہ بات سمجھ آنی چاہیے کہ ہر وہ پابندی جو دین میں ہم خود گھڑ کے لگا لیتے ہیں اس سے دین کو سخت بناتے ہیں. جب خود ساختہ دین سخت ہوتا ہے پھر ہم اس کی پابندی نہیں کر سکتے، پھر ہم اسے چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں. اسی لیے کیا کہا گیا کہ دین کے معاملے میں شدت مت برتو، اس لیے کہ تم دین پہ غالب نہیں آ سکتے، وہ تم پہ غالب آ جائے گا اور تم اس کو نبھا نہ سکو گے. اور بار بار ہمیں منع کیا گیا کہ پہلے لوگوں نے بہت سختیاں کر لی تھی اور پھر ان کو وہ پورا نہ کر سکے، اور نہ کرنے کی وجہ سے پھر اللہ کی رحمت سے دور ہو گئے. رہبانیت کے بارے میں آتا ہے کہ وہ رہبانیت ان ابتدعوها ما کتبناها علیہم، کہ یہ رہبانیت کی جو بدعت ہے انہوں نے خود ایجاد کی، ہم نے ان پہ فرض نہیں کیا تھا کہ دنیا چھوڑ کے جنگلوں میں نکل جائیں، لیکن جو جنگلوں میں نکل گئے پھر انہوں نے اپنے لیے خود مشقت پیدا کی، اسے نبھا نہ سکے. لہٰذا وہاں جو کچھ ہوتا ہے وہ آپ سب کو معلوم ہے، وقتاً فوقتاً وہ خبریں آپ پڑھتے رہتے ہیں. تو یہ ایسی چیزیں، جیسے میں آپ کو بار بار ایک جملہ دہراتی رہتی ہوں اپنے تعلیم کے دوران، اور وہ یہ کہ جس طرح ہمیں حرام کو حلال کرنے کی اجازت نہیں، اسی طرح حلال کو بھی حرام کرنے کی ہمیں اجازت نہیں، کہ جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں سہولت دی ہیں انہیں ہم خواہ مخواہ کی سختی کر کے اپنے اوپر پابندی عائد کر لیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب شرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. باب ما یقع من النجاسات فی السمن والماء. باب یقع پڑ جائیں نجاستیں گھی میں یا پانی میں تو کیا کرنا چاہیے، پانی ناپاک ہو جائے یا گھی ناپاک ہو جائے، کوئی نجاست اس میں گر جائے تو کیا سب کچھ پھینک دیا جائے؟ وقال الزہری لا بأس بالماء، کوئی حرج نہیں پانی میں، نہیں اگر اتنی تھوڑی سی نجاست گری ہے، مثلا ایک بالٹی بھر پانی میں ایک چڑیا کی بیٹ آ پڑی ہے، ما لم یغیر ہو تامن، جب تک کہ اس کا ٹیسٹ نہ بدل جائے، او ریحن یا اس کی بو، او لونن یا اس کا رنگ، یعنی رنگ بو اور مزہ جب تک نہ بدلے پانی پاک ہی ہوتا ہے. اگر نجاست غالب آ جائے، اس میں سے کسی بھی چیز میں فرق آ جائے تو پانی ناپاک ہے. یعنی جیسے میں نے بالٹی بھر پانی میں چڑیا کی بیٹ کی مثال دی، تو بعض اوقات ایسا ہو جاتا ہے کیا انسان اس سے کپڑے نہ دھوئے، اور خصوصاً ایسی جگہوں پہ جہاں پانی پہلے ہی نہ ملتا ہو. تو اسلام نے ایسے احکامات نہیں دیے کہ جس سے لوگوں کا جینا دوبر ہو جائے. وقال حماد لا بأس بریش المیتتی، اگر کسی مردہ جانور کا پر گر گیا ہے اس میں تو بھی اس سے کوئی پانی ناپاک نہیں ہوتا. بعض اوقات پرندے پانی پیتے ہیں اور اڑتے ہیں، اور ان کا کوئی ایک آدھ پر وغیرہ اڑتے اڑتے گر جاتا ہے، یا زندہ جانور کا نہ بھی گرے، اور آپ دیکھیں کہ جب وہ جسم سے الگ ہو جاتا ہے نا تو وہ ویسے ہی مردہ ہو جاتا ہے، پر جو ہے مردہ ہو جاتا ہے، پھر وہ خود تو نہیں ہل سکتا سوائے اس کے کہ ہوا اس کو اڑا دے.
تو ایسی صورت میں اگر پانی میں کسی جانور کا پر پڑ جائے آ کے تو پانی ناپاک نہیں ہوتا. وقال الزہری فی عظام الموتى, زہری کہتے ہیں مردار کی ہڈیوں کے باب میں, نحو الفیل وغیرہ, جیسے ہاتھی وغیرہ ہے تو وہ بھی ناپاک نہیں ہوتی. ادرکت ناسا من سلف العلماء, کہ پہلے علماء میں سے ایک گروہ کو میں نے دیکھا, یم تشتون بہا, کہ وہ ان سے کنگھی کرتے تھے, کس سے؟ ہاتھی دانت سے. ویدہنون فیہا, اور اس میں تیل رکھا کرتے تھے. لا یرون بہ باسن, اور اس میں کوئی حرج نہیں سمجھتے تھے. ہاتھی دانت کا استعمال جو ظاہر ہاتھی نہ تو حلال جانور ہے اور نہ ہی اس کو ذبح کیا جاتا ہے اور نہ ہی کہیں ذبح کرنے کا اس کو حکم آیا ہے, ذبح کر کے بھی وہ پاک نہیں ہو سکتا. تو اب اس کے جسم میں اللہ تعالیٰ نے اگر ایسی چیز پیدا کی ہے جس سے برتن بنائے جا سکتے ہیں یا زیور بن سکتا ہے, تو کیا وہ زیور پہن کے, ہاتھی دانت کا ہار پہن کے آپ نماز پڑھ سکتی ہیں یا نہیں, یا اس میں تیل رکھ سکتی ہیں یا کنگھی کر سکتے ہیں؟ تو اس کی اجازت یہاں دی گئی ہے کہ وہ بذات خود ناپاک نہیں ہوتا. وقال ابن سیرین و ابراہیم لا بأس بتجارت العاجی, محمد بن سیرین اور ابراہیم نخعی کہتے ہیں ہاتھی دانت کی یا ہاتھی کی ہڈی کی تجارت جو ہے منع نہیں ہے, کیونکہ ویسے تو حکم ہے نا حرام چیزوں کی تجارت, خرید و فروخت منع ہے, تو ہاتھی دانت جو ہے اس کی تجارت جائز ہے. یعنی کسی کا اگر ایسا بزنس ہے تو اس میں وہ حرام نہیں کما رہا. حدثنا اسماعیل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس عن ميمونة ان رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن فأرة, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے چوہے کے بارے میں پوچھا گیا. سقطت فی سمن, جو گر پڑا ہو کسی گھی میں. فقال القوها وما حولها, نکال پھینکو اس چوہے کو اور جو اس کے ارد گرد ہے, یعنی جتنی جگہ پہ چوہا پڑا ہوا اور اس کے ارد گرد کا گھی نکال کے اسے پھینک دو. فترحوہ, اس کو پھینکو. وکلو سمنکم, اور اپنا گھی کھا لو, یعنی چوہا نکال کے بعد پھینک دو اور اس سے لگا ہوا گھی بھی اور باقی گھی استعمال کر لو, لیکن اگر وہ گھی پانی کی طرح ہو تو اس صورت میں تو پھر ظاہر ہے کہ یہ حکم نہیں ہوگا. حدثنا علی ابن عبداللہ قال حدثنا معن قال حدثنا مالک عن ابن شہاب عن عبداللہ ابن عتبۃ ابن مسعود عن ابن عباس عن میمونۃ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم سئل عن فأرۃ, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے چوہے کے بارے میں پوچھا گیا. سقطت فی سمن, جو گھی میں گر پڑا ہو. قال خذوها وما حولها, پکڑ لو اس کو اور جو اس کے ارد گرد ہے. فترحوه, اس کو پھینک دو. قال معن حدثنا مالک ما لا احصیه یقول عن ابن عباس عن میمونۃ. حدثنا احمد بن محمد قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا معمر عن حمام بن منبه عن ابی ہریرہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال, فرمایا کل کلم یکلمہ المسلم, ہر زخم, کلم زخم. اب دیکھیں کہ کلمہ کا جو لفظی معنی ہے, کاف لام میم جو اس کا روٹ ہے, اس کا معنی ہوتا ہے زخمی کرنا. تو بہت سی باتیں بھی انسانوں کو زخمی کر دیتی ہیں, اور اسی لیے کہتے ہیں نا کہ تلوار کا زخم مندمل ہو جاتا ہے لیکن زبان کا زخم مندمل نہیں ہوتا. تو کل کلم, ہر وہ زخم, یکلمہ المسلم, زخم کھاتا ہے اس کو مسلم, یعنی کسی مسلمان کو جو زخم لگ جاتا ہے فی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں, یکون یوم القیامتی, ہوگا قیامت کے دن, کا ہیئتہا, اپنی شکل پر, یعنی وہ زخم بعین ہی اس کے جسم پر موجود ہوگا اللہ کے حضور حاضر ہوتے وقت. اذا تعنت تفجر دمن, اگر اس پہ کوئی تعنت یعنی تیر لگا ہو, تفجر دمن, تو خون پھوٹ رہا ہوگا. اللون لون دم, خون کا رنگ خون کا ہوگا. والعرف عرف المسک, لیکن اس خون کی جو سمیل ہوگی وہ بری نہیں ہوگی, مسک یعنی مسک کی طرح ہوگی, کستوری کی طرح ہوگی. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان زخموں کی بھی بڑی قدر کریں گے, اور ایک شخص جو شہید ہے ان زخموں کے ساتھ اٹھے گا, جو اپنے عمل کی کتاب سے نہیں, اپنے جسم اپنی زبان حال سے بتائے گا کہ یا رب یہ سب کچھ تیری خاطر ہوا, تیرے راستے میں ہوا, اور اللہ تعالیٰ اس پر اس کو بے پناہ صلہ عطا کریں گے. اب یہاں پر بات تو کسی اور چیز کا تھا, نجاستوں کا, تو یہاں قیامت کے دن شہید کے خون کی بات ہو گئی. تو مراد اس سے یہ ہے کہ جب کوئی چیز اپنا وصف بدل دے تو اس کا حکم بھی بدل جاتا ہے. وصف سے مراد یہ کہ وہ خون خون نہیں رہے گا بلکہ مسک بن جائے گا. تو اسی طرح جب کسی بھی چیز کی اصل حالت بدل جاتی ہے تو اس کا حکم بھی بدل جاتا ہے. اس میں چھوٹی سی مثال ہے, مثلا آپ دیکھیں کہ ایک فارسی کا محاورہ ہے کہ ہر کے درکان نمک رود نمک شود, کہ جو کوئی نمک کی کان میں جائے وہ بھی نمک بن جاتا ہے. اس پر فقہا نے کہا کہ مثال کے طور پر اگر نمک کی کان کھودتے ہوئے ایک خنزیر کی شکل نظر آئے اس میں, یعنی کبھی کوئی خنزیر مر گیا اور وہ وہیں گر گیا اور وہ آہستہ آہستہ نمک بن گیا, تو کیا وہ نمک استعمال کرنا جائز ہوگا؟ اس پر کہا گیا ہاں جائز ہوگا, کیونکہ اب وہ خنزیر نہیں رہا بلکہ وہ نمک بن گیا, اس نے اپنی اصل حالت بدل دی.
اسی طرح ہمارے ہاں جیسے بہت سی کریمیں یا ایسی چیزیں کہ جس میں وہ چیز مثال کے طور پر اگر وہ اصلا نجس بھی ہو لیکن کیمیکل چینج کی وجہ سے اس کی شکل کچھ اور ہو جائے تو اس کا استعمال کرنا پھر جائز ہو جاتا, وہ ناپاک نہیں رہتا. لیکن کیمیکل چینج آنا چاہیے, صرف چیزوں کا مکس نہیں ہونا مراد اس سے کہ اس کی اصلی حالت وہ نہ رہے, تو اس سے حکم بدل جایا کرتا ہے. باب البول فی الماء الدائم, تھمے یعنی رکے ہوئے پانی میں پیشاب کرنا, جیسے کسی حوض وغیرہ میں ہوتا ہے, کسی تالاب میں ہوتا ہے, تو کیا اس پانی میں پیشاب کی اجازت ہے یا کسی ایسی جگہ پہ جیسے کسی بالٹی یا ٹب یا اس میں. حدثنا ابو الیمان قال اخبرنا شعیب قال اخبرنا ابو الزناد ان عبد الرحمن ابن ہرمز الاعرج حدثه انه سمع ابا ہریرہ انه سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول نحن الاخرون السابقون, کہ ہم آخری امت, السابقون یعنی سب سے آگے جانے والوں میں سے ہوں گے. وبی اسناد ہی قالا, اور اسی اسناد میں انہوں نے آگے جا کے کہا کہ لا یبولن احدکم فی الماء الدائم, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے کہ کوئی شخص تھمے ہوئے پانی میں پیشاب نہ کرے. الذی لا یجری, جو چلتا نہ ہو, ثم یغتسل فیہ, کہ پھر اس میں نہانے لگ جائے. مثلا ٹب میں جو لوگ نہاتے ہیں تو انہیں پھر ٹب کے اندر پیشاب نہیں کرنا چاہیے کیونکہ اس سے پانی سارا نجس ہو جائے گا. اسی لیے یہ بھی منع کیا گیا کہ جس فرش پہ انسان کھڑے ہو کے نہاتا ہے اس پر بھی پیشاب نہیں کرنا چاہیے, کہ نہانے میں پھر وہ پانی کے چھینٹے اس فرش پہ پڑ کے پلٹ کے جسم پہ پڑیں گے. ہاں اگر بچوں نے یا کسی نے کر دیا ہو یا کوئی مجبوراً ایسا کرنا پڑے تو نہانے سے پہلے پھر اس کو اچھی طرح اس پہ پانی بہا کے اس جگہ کو صاف کر لینا چاہیے. باب اذا القی علی ظہر المصلی, باب ہے اس بات میں کہ جب ڈالا جائے کسی نمازی کی پیٹھ پر قذر کوئی کوڑا یعنی گندگی, او جیفتن یا مردار, لم تفسد علیہ صلاته, تو اس کی نماز نہیں خراب ہوتی. وکان ابن عمر اذا راى في ثوبه دما, عبداللہ بن عمر جب اپنے کپڑے میں کوئی خون کا نشان دیکھتے, وہ یصلی, اور وہ نماز پڑھ رہے ہوتے, ودعہ, تو اس کو اتار دیتے, و مدا فی صلاته, اور اپنی نماز جاری رکھتے. وقال ابن المسیب و شعبی اذا صلى وفي ثوبه دم, کہ جب کسی نے نماز پڑھی اور اس کے کپڑے میں خون ہو, اور جنابتن یا جنابت کے نشان ہو, او لغیر القبلتی, یا قبلے کے علاوہ کسی اور طرف منہ کر کے نماز پڑھ بیٹھے, او تیمم, یا تیمم سے نماز پڑھی ہو, صلی ثم ادرک الماء, پھر پانی مل جائے, فی وقت ہی اس کے وقت میں, لا یعیدو, تو وہ نماز کو نہ دہرائے. اس کا کیا معنی ہے؟ اگر کوئی نماز پڑھ رہا ہے اور اس کے اوپر کوئی, مثال کے طور پر آپ پڑھ رہے ہیں صحن میں نماز درخت کے نیچے, اور اوپر کوا بیٹھا تھا, اور وہ کوا کی بیٹ جو ہے وہ آپ کی جانماز پہ آ گری یا آپ کے سر پہ آ گری, مثال کے طور پر ایسا ہو جاتا ہے کبھی, تو ایسی صورت میں انسان کیا کرے؟ یعنی نماز توڑ لے؟ نہیں, اس کو اپنے ہاتھ سے جھٹک کے جتنا دور کر سکتا ہے, جیسے کپڑے پہ گری ہے تو کپڑے کو چھنڈک دے, یا یہ ہے کہ جیسے جانماز پہ ہے تو اس جگہ سے ہٹ کے دوسری طرف کو ہو جائے, لیکن نماز توڑے نہ. اسی طرح یہ ہے کہ ابن عمر کا یہ بتایا کہ اگر وہ کپڑے میں کوئی خون وغیرہ دیکھتے تو اس کپڑے کو اتار دیتے تھے, لیکن اگر نماز کی حالت میں کوئی ایسی چیز انسان کو نظر آ جائے تو اس میں کہ ایک دفعہ جو شروع کی ہے اس کو پورا کر لے, اور اس کے بعد یہ کہ باقی نماز جو ہے وہ اپنے کپڑا تبدیل کر کے یا اس میں کر لے. پھر اسی طرح کہ بعض وقت انسان کسی نئی جگہ پہ جاتا ہے اور قبلے کا معلوم نہیں ہوتا, اور قبلے کے علاوہ کسی اور طرف منہ کر کے نماز پڑھ لیتا ہے, تو ایسی صورت میں کیا نماز ہو جائے گی یا اس کو دوبارہ دہرانا ہوگی؟ اس میں بہرحال علماء میں اختلاف ہے. بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ اگر وقت کے اندر بھی پتہ چل جائے تو دوبارہ دہرانے کی ضرورت نہیں, جو نسیان یا بھول چوک سے ہو جائے یا ایسے کسی سبب سے جو انسان کے اختیار کے باہر ہو تو ایسی صورت میں نماز ہو جائے. مثلا بعض اوقات جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں, بچے کوئی کپڑا ناپاک کر دیتے ہیں, اب عموماً عورتوں کو پتہ نہیں چلتا, اسی کپڑے سمجھ جیسے بچے کو اٹھایا ہوا تو کوئی تھوڑا بہت پیشاب ہو گیا, پھر بھول گیا اس کو دھونا یا خشک کرنا, نماز کا وقت آیا اور بغیر سوچے نماز پڑھ لی, اور نماز کے وقت کے بعد یعنی سلام پھیرنے کے بعد یاد آیا, تو اب کیا کرے؟ پھر سے ساری نماز پڑھے؟ تو اس میں آراء مختلف ہیں. ایک رائے یہ ہے جس میں حضرت عبداللہ بن عمر کی اور کچھ اور لوگوں کی, کہ اسے دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. اس سے مثال کے طور پر یہاں انہوں نے حاشیے میں لکھا ہے کہ شافعیہ اور مالکیہ کے نزدیک اعادہ واجب ہے, لیکن چونکہ یہ رائے ہے, کچھ کی رائے میں یہ کہ پڑھنی چاہیے اور کچھ کا یہ ہے کہ دوبارہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی ان کی دلیل کیا ہے. حدثنا عبدان قال اخبرني ابي عن ابي اسحاق عن عمرو بن ميمون عن عبد الله قال بين رسول الله صلى الله عليه وسلم ساجد, اس دوران کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کعبے کے پاس سجدے میں تھے. وحدثني, اور پھر حدیث دوسری طرف بیان ہو رہی ہے, وحدثني احمد بن عثمان قال حدثنا شريح بن مسلمہ قال حدثنا ابراہیم بن یوسف عن ابیہ
عن ابي اسحاق قال حدثني عمرو بن ميمون ان عبد الله بن مسعود حدثه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي عند البيت، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ شریف کے پاس نماز پڑھ رہے تھے. وابو جہل و اصحابہ لہ جلوس، ابو جہل اور اس کے ساتھی جو تھے وہاں بیٹھے ہوئے تھے. اس قال بعضهم لبعض، اتنے میں واپس میں کہنے لگے ایکم یجیء بالصلاۃ جزور بنی فلان، کہ کون لائے گا تم میں سے بسلا. بسلا کہتے ہیں بچہ دانی کو، یعنی جب کسی جانور کا بچہ پیدا ہو جائے تو اس کے ساتھ جو آول وغیرہ نکلتی ہے اور رحم کی جھلی، ان کو بسلا کہتے ہیں، کہ وہ کون اٹھا لائے گا. جزور اور جزور کہتے ہیں یعنی اونٹ، یعنی فلاں اونٹ جو ذبح کیا گیا ہے اس کی جو بچہ دانی ہے وہ کون اٹھا لائے گا. بنی فلان یعنی فلاں قبیلے کے اندر آج اونٹ ذبح ہوا ہے اور ذبح کرنے کے بعد اس کے اندر کی گندگی نکال کے رکھی گئی ہے، کون جا کے اٹھا لائے گا. فَيَدَعُ عَلَى ظَهْرِ مُحَمَّدٍ، اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹھ پہ رکھ دے گا. اِذَا سَجَدَ، جب وہ سجدہ کرنے لگے. فَانْبَعَثَ، تو اٹھا اشق القوم، قوم کا سب سے بدبخت انسان، اس کا نام ہے عقبہ بن ابی معیط. فَجَاءَ بِهِ، تو وہ اس کو لے آیا. فَنَظَرَ، پھر دیکھتا رہا، انتظار کیا. حَتَّى اِذَا سَجَدَ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ کیا. وَدَعَهُ عَلَى ظَهْرِهِ، تو سجدے کی حالت میں آپ کی پیٹھ پر اس کو رکھ دیا. تو ظاہر ہے کہ وہ تو غلاظت کا ایک ڈھیر تھا، تو یہاں کیا پتہ چلتا ہے کہ آپ نے اس دوران نماز نہیں توڑی، یعنی اس کے ساتھ ہی نماز پڑھتے گئے. جیسے حضرت عمر کو شہید کیا گیا تھا نماز کی حالت میں، تو جو خون بھی نکلا اس حالت میں نماز نہیں توڑی. تو کیا پتہ چلتا ہے کہ نماز کی حالت میں اگر کوئی نجاست اچانک آ چھوئے بغیر علم کے، تو ایسی صورت میں انسان نماز کو کنٹینیو رکھے اور نماز ختم ہونے کے بعد اس کو اپنے سے دور کر لے. وَدَعَهُ عَلَى ظَهْرِهِ بَيْنَ كَتِفَيْهِ، تو اس کو آپ کے دونوں کندھوں کے بیچ میں پیٹ پر رکھ دیا. وَأَنَا أَنْظُرُ، اور میں دیکھ رہا تھا. لَا أُغْنِي شَيْئًا لَوْ كَانَتْ لِي مَنَعَةٌ، نہ کام آتی مجھ کو کوئی چیز اگر ہوتی میرے پاس کوئی طاقت، یعنی اگر میری کچھ طاقت ہوتی، کاش میرے پاس کچھ زور ہوتا تو میں ایسا نہ کرنے دیتا، لیکن میں اس وقت بے بس تھا. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ عبداللہ بن مسعود کہہ رہے ہیں. قَالَ فَجَعَلُوا يَضْحَكُونَ، وہ ہنسنے لگے خوشی کے مارے. وَيُحِيلُ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ، اور بعض بعض کی طرف بات ڈالتا تھا، یعنی ایک کہتا اس نے پھینکی، وہ کہتا نہیں اس نے پھینکی ہے، یعنی تمسخر کرتے. ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساجدٌ لا يرفع رأسه، اس سارے دوران میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے ہی میں پڑے رہے، اپنا سر نہ اٹھایا. حتی جاءت فاطمہ، تو یہاں تک کہ حضرت فاطمہ آئی. فطرحته عن ظهره، اور آپ کی پیٹ پر سے اس کو اٹھا کر پھینک دیا. فرفع رأسه، تو آپ نے اپنا سر اٹھایا. ثم قال، پھر فرمایا اللهم عليك بقريش، اے اللہ تیرے ذمہ ہے قریش، یعنی تو ان سے نبٹ. ثلاث مرات، تین مرتبہ. فشق عليهم، تو شاق گزرا، گراں گزرا ان پر. اذا دعا علیہم، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے بد دعا کی، یعنی یہ ایک طرح سے بد دعا ہی بنتی ہے، اللہم علیک بقریش، یا اللہ ان قریش سے تو نبٹ. قالا وکانو یرون، اور وہ سمجھتے تھے. ان الدعوت فی ذالک البلد، کہ دعا مانگنا اس شہر میں کیسی ہے؟ مستجابتن، قبولیت والی ہے. ثم سما، پھر نام لے کر فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہم علیک بابی جہل، وعلیک بعتبہ ابن ربیعہ، وشیبۃ ابن ربیعہ، والولید ابن عتبہ، وامیہ بن خلف، وعقبہ بن ابی معیط، وعبد السابع، فلم نحفظہ، کہ آپ نے ساتویں کا نام بھی لیا لیکن مجھے یاد نہیں. قال فوالذی نفسی بیدی، عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لقد رأیت الذین، البتہ تحقیق دیکھا میں نے ان لوگوں کو، عد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جن کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے گنا تھا، یعنی نام لیے تھے جن کے، سرعا، کہ وہ مرے پڑے ہیں، پچھڑے پڑے ہیں. فی القلیب، قلیب بدر، قلیب کہتے ہیں پرانے کنویں میں، یعنی بدر کے پرانے کنویں میں ان سب کی لاشوں کو پھینک دیا گیا تھا. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول ہوئی، صبر کیا آپ نے، ایک عرصے کے بعد نتیجہ نکلا، لیکن نتیجہ نکلا ضرور. باب البصاق والبخاط ونحوه فی الثوب، باب تھوک، رینٹ اور اس جیسی کوئی چیز کپڑے میں لگ جانا، یعنی ایسی کوئی چیز اگر کپڑے کو لگ جائے تو کیا کپڑا ناپاک ہو جاتا ہے؟ بعض اوقات آپ دیکھیں کہ زکام ہوتا ہے یا ویسے کوئی ایسی چیز منہ سے نکلتی ہے، یا انسان سونے کی حالت میں اس کے منہ سے لعاب دہن کچھ نکل کے اس کے کسی کپڑے کو لگ جاتا ہے، تو کیا اٹھ کر اسی کپڑے سے وہ نماز پڑھ سکتا ہے؟ یعنی یہاں یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ انسان کے جسم سے نکلنے والے باقی مادے تو ناپاک ہیں، جیسے خون ہے، منی ہے، پانی ہے، پیشاب وغیرہ ہے، لیکن کیا اس کی تھوک اور اس کے ناک سے نکلتا ہوا پانی، کیا وہ بھی ناپاک ہے؟
وقال عروة عن المسور بمروان خرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم زمن حدیبیتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدیبیہ کے زمانے میں نکلے فذکر الحدیثہ تو انہوں نے حدیث ذکر کی وما تنخم النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور نہ تھوکتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نخامتن کوئی تھوک الا وقت فی کف رجل منہم مگر کوئی نہ کوئی شخص اپنا ہاتھ آگے کر دیتا فدلک بہا وجہ وہ جلدہ اور وہ اپنے جسم پہ اس کو مل لیتا تھا بظاہر دیکھنے میں یہ بات بہت ایسی معلوم ہوتی ہے کہ جس پہ انسان تھوڑی دیر کے لیے رک جاتا ہے یہاں صرف تھوڑی بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ایسا صرف دو موقعوں پر ہوا یہ آپ صحابہ کرام کا کوئی روز کا معمول نہیں تھا ایک بیت الرضوان کے موقع پر اور دوسرا حجت الوداع کا شاید موقع تھا یہ دو جو موقع تھے ان میں ایک موقع تو ایسا تھا کہ جس میں بہت سے نئے صحرائی قبیلے کے لوگ جو تھے وہ آپ کے پاس آئے پہلی مرتبہ آپ کو دیکھا اور جانساری اور ایک عاشقانہ انداز اور محبت میں وہ ایسے کام کر رہے تھے دوسرا صلح حدیبیہ کے موقع پر کہ جب کفار کا کوئی شخص آتا تو ان کے سامنے خاص طور پر یہ دکھانے کے لیے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنی جان تک قربان کر سکتے ہیں اور ان کی ایک ایک چیز کو ہم اپنے لیے عزیز سمجھتے ہیں اور وہ ہمارے لیے قابل نفرت نہیں ہے دوسری بات یہ کہ انسان کا لعاب دہن جو ہے وہ ناپاک نہیں ہے اصل میں مسئلہ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے اور لعاب دہن میں خصوصاً صحابہ کرام کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جو محبت تھی اس محبت کی وجہ سے اور پھر میں نے آپ کو یہ بتایا کہ یہ عموماً جو نئے لوگ آتے تھے صحرائی یا بدوی ان سے یہ حرکات ہوتی تھی اور ان کے اپنے ایک انداز ہوتے تھے جو کہ عام جو آپ کے تربیت یافتہ صحابہ آپ کے ساتھ رہتے تھے وہ ایسا نہیں کیا کرتے تھے اور یہاں پر یہ پتہ بھی چل رہا ہے کہ زمانہ حدیبیہ یہ واقعہ جو ہے یہ حدیبیہ کے دور میں ہوا بیت الرضوان کے موقع پر جبکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت لی اور سب صحابہ کرام ایک طرح سے انتہائی جوش اور ولولے کی حالت میں تھے کہ ہم بغیر اسلحے کے بھی آپ کے ساتھ لڑ جانے کو تیار ہیں اور شاید اس میں بھی کچھ حکمت تھی کہ یہی چیز دیکھ کر وہ واپس پلٹا اور اس نے کہا کہ تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مقابلہ نہیں کر سکتے اس شخص کی اپنے ساتھیوں کے دلوں میں ایسی محبت ہے کہ وہ تو اس کا تھوک بھی نیچے نہیں جانے دیتے ایک تھوک ہوتا ہے کہ جو انسان اپنے منہ سے کسی غلاظت کو نکالتا ہے اور ایک جیسے لعاب دہن کے طور پر تو اس لعاب دہن کی یہاں پر بات ہو رہی ہے کہ صحابہ کرام کو وہ تک عزیز تھا اب اس میں یہ کہ اگر آپ کے دل میں کوئی ایسی بات ہو اور اگر آپ کو عزیز نہ ہو تو نہ ہو لیکن یہ ہے کہ آگے آپ پڑھیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی شدت کے ساتھ مسواک کرتے تھے کہ آپ کے حضر اور سفر اور ہر جگہ پر وہ مسواک جو تھا آپ کے ساتھ ہوتا تھا اور اتنا زیادہ کہ بعض اوقات اس طرح کی آواز آتی تھی جیسے آپ کہہ کرنے لگے یعنی بہت شدت کے ساتھ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ اگر میری امت کے اوپر گناہ نہ گزرتا تو میں ہر نماز کے ساتھ مسواک جو ہے وہ فرض کر دیتا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ کی جو صفائی تھی اس کا وہ حد درجہ اہتمام کیا کرتے تھے تو ان ساری باتوں کو مد نظر رکھے تو شاید یہ بات سمجھنا آسان ہو حدثنا محمد بن یوسف قال حدثنا سفیان عن حمید عن انس قال بزک النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی ثوبہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ اپنے کپڑے میں تھوکا کپڑے میں اس لیے کہ جیسے اس زمانے میں زیادہ ٹیشو پیپر نہیں تھے اور رومال وغیرہ جیسی چیز ہوتی تھی تو اس میں بعض وقت ایسا موقع انسان کو پیش آ جاتا ہے کہ مجلس میں بیٹھا ہوا ہے اور انسان سب کے سامنے کہیں نہیں تھوکتا اور ایک طبعی ضرورت ہے بعض وقت انسان کی ایسی حالت ہوتی ہے کہ تھوکنا پڑ جاتا ہے تو اس پر آپ نے کیا کیا کہ انہوں نے کپڑے کے اندر ہی اس کو تھوک لیا اور اس سے یہ بھی اجازت ملتی ہے کہ کپڑے کے اندر بھی انسان جسے ناک صاف کر سکتا ہے یا تھوک سکتا ہے بوقت ضرورت قال ابو عبداللہ طولہ ابن ابی مریم ابن ابی مریم نے اس حدیث کو لمبا بیان کیا ہے قال اخبرنا یحیی بن ایوب قال حدثنی حمید قال سمعت انس عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کی دوسری بھی سند جو ہے وہ ملتی ہے باب لا یجوز الوضوء بالنبیذ نبیذ کے ساتھ وضو نہیں کرنا چاہیے نبیذ کہتے ہیں کھجور کے شربت کو جو میٹھا ہو لیکن اس میں ابھی نشہ نہ آیا ہو بعض فقہا نے اس کو جائز قرار دیا ہے اور بعض کے نزدیک جو ہے وہ ناپسندیدہ ہے یہ پھر آراء پر مشتمل ہے ولل مسکرے اور نہ کسی نشہ آور چیز کے ساتھ وضو کرنا چاہیے وکرہہ الحسن اور حسن بصری نے اس کو ناپسند کیا و ابو العالیہ وقال عطاء التیمم احب الی من الوضوء عطا کہتے ہیں کہ ایسی صورت میں جب پانی نہ ہو صرف نبیذ اور شراب ہو تو میں ان سے وضو کرنے کی بجائے تیمم کو ترجیح دوں گا بن نبیذ واللبنی نبیذ اور دودھ کے مقابلے میں یعنی دودھ سے وضو کرنے کی بجائے پھر میں تیمم کرنا پسند کروں گا بعض وقت یہ لوگ صحرا میں جاتے پانی پینے تک کو نہیں ملتا تھا اونٹ وغیرہ ہوتے تھے ساتھ ان کا اونٹنیوں کا دودھ دو لیا کرتے تھے تو اونٹ میسر ہے یا اسی طرح کوئی ڈرنکس اپنے پاس ان کے ہوتے تو وہ ظاہر ہے وہ پینے کے کام آتے تو اس میں بعض علماء نے یہ کہا کہ ایسی صورت میں تیمم کی بجائے انہی چیزوں سے وضو کر لینا چاہیے اور بعض نے کہا کہ نہیں یہ چیزیں تو کھانے پینے کی ہیں
وضو کا الٹرنیٹ اللہ تعالیٰ نے تیمم دیا ہے اور تیمم کر لینا چاہیے. کیونکہ اس میں سے کسی نے ایک کو اختیار کیا, کسی نے دوسرے کو, اب ہر ایک اپنے دل کی تسلی جس پر بھی اس کی بیٹھتی ہے وہ اسے اختیار کر لے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست کوئی چیز ثابت نہیں ہے. اب اس میں ایک اور حدیث آپ یاد رکھیں ان چیزوں کو سمجھنے, کیونکہ بعض اوقات آپ کہیں گے یہ لیں یا یہ لیں, کیوں یہ لیں اور کیوں وہ نہ لیں. اس میں آپ دیکھیں کہ اس کی کئی ایک مثالیں ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی ملیں گی کہ ایک ہی آپ کے حکم کو صحابہ نے مختلف طریقے سے کیا اور آپ نے کسی کو بھی برا نہیں کہا. مثلا ایک دفعہ آپ نے حکم دیا کہ تم اس وقت تک نماز نہ پڑھنا جب تک کہ وہاں ایک خاص جگہ پہ نہ پہنچو. اب کچھ صحابہ کرام نے دیکھا کہ سورج غروب ہونے کا انہوں نے وہی رستے میں ہی پڑھ لی, اور کچھ نے کہا نہیں چونکہ آپ نے ہمیں کہا تھا کہ وہاں پر پہنچ کے پڑھنا, آپ کا مقصد کیا تھا کہ اتنا تیز چلو کہ وہاں جا کے اثر پڑ سکو. تو کچھ نے کہا کہ اصل میں آپ کا مقصد یہ تھا کہ ہم جلدی چلیں اور نہیں چل سکے تو یہیں پڑھ لیتے, اور بعض نے کہا نہیں چونکہ آپ نے کہا تھا وہاں ہی پہنچ کے پڑھنا تو اس لیے ہم تو وہیں پر پڑھیں گے. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا تو آپ نے صرف مسکرا دیا, نہ ان کو برا کہا نہ ان کو برا کہا. اب ایک ہی معاملے میں دو رائے ہو گئی, دو عمل ہو گئے, آپ نے دونوں کو اپروو کر دیا. تو اس طرح کی چیزوں میں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست کسی حکم کو دو مختلف طرح سے بھی سمجھ لیا جائے اور ان میں سے کسی ایک رائے پر عمل کر لیا جائے تو اس میں حرج کی بات نہیں ہے. حدثنا علی بن عبد اللہ قال حدثنا سفیان قال حدثنا الزہری عن ابی سلمۃ عن عائشۃ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال کل شراب اسکر فہو حرام. ہم سے علی بن عبد اللہ نے بیان کیا, کہا ہم سے سفیان بن عیانہ نے, انہوں نے زہری سے, انہوں نے ابو سلمہ سے, انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے, آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر ایک پینے کی چیز جو نشہ کرے وہ حرام ہے. کل شرابن ہر پینے کی چیز, اسکرا جو نشہ کرے, فہو حرام تو وہ حرام ہے. باب غسل المرأتی اباہ الدم عن وجہہ, دھونا عورت کا اپنے باپ کے چہرے سے خون کو, یعنی کیا عورت اپنے باپ کے منہ سے خون صاف کر سکتی ہے؟ وقال ابو العالیہ امسحوا علی رجلی فانها مریضۃ, اور ابو العالیہ نے کہا کہ میرا پاؤں صاف کر دو, یہ بیمار ہے, یعنی اس میں کوئی بیماری ہے. یعنی مطلب اس سے یہ ہے کہ کیا اپنی نجاست کو دور کرنے کے لیے بوقت ضرورت دوسرے سے مدد لی جا سکتی. مثلا یہ ہے کہ جیسے کسی کے پاؤں میں کوئی تکلیف ہے یا ایسی تکلیف ہے جسے وہ خود اپنا پٹی نہیں باندھ سکتا, صفائی نہیں کر سکتا, تو کیا وہ دوسرے سے کروا سکتا ہے؟ یا کسی بھی اور نجاست کو اسی طرح صاف کروانے کے لیے اس کو اجازت ہے کہ وہ دوسرے کی مدد لے؟ تو اس کے بارے میں حدیث ہے. حدثنا محمد قال حدثنا سفیان بن عیینہ عن ابی حازم سمع سہل بن سعد الساعدی وسأله الناس وما بینی وبینہ احد. سفیان بن عیینہ جو ہے یہ ابو حازم سے روایت کرتے ہیں. ابو حازم کہتے ہیں کہ انہوں نے سنا ہے سہل بن سعد کو. وسأله الناس, سہل بن سعد سے لوگ پوچھتے ہیں, کیا پوچھتے ہیں؟ وما بینی وبینہ احد, اس وقت کہ میرے اور ان کے درمیان کوئی اور نہ تھا. بِأَيِّ شَيْءٍ دُبِيَ جَرْحُ النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زخموں کی دوا کس چیز سے کی گئی؟ دُبِيَ, دوا لگائی گئی. فَقَالَ مَا بَقِيَ أَحَدٌ أَعْلَمُ بِهِ مِنِّي, تو وہ جواب میں کہتے ہیں کون؟ سہل, کہ اب کوئی دنیا میں ایسا باقی نہیں رہا کہ جو اس بات کو مجھ سے بڑھ کے جانتا ہو. كَانَ عَلِيٌّ يَجِيءُ بِتُرْسِهِ فِيهِ مَاءٌ, حضرت علی اپنی ڈھال میں پانی لاتے تھے. یجیء بترس, ترس کہتے ہیں ڈھال کو. فی ہماؤن, جس میں پانی ہوتا. و فاطمہ تو تغسل عن وجہہ الدم, اور حضرت فاطمہ جو تھی وہ چہرے سے خون صاف کر رہی تھی. فاخذ, پھر لیا گیا, حسیر, چٹائی کو. فاحرک, اسے جلایا گیا. فحشیا, پھر بھرا گیا. بہی, ساتھ اس کے. جرحہ, آپ کا زخم, یعنی چٹائی کی راک کو ایک طرح سے استعمال کیا گیا خون کے بہنے کو بند کرنے کے لیے, اور یہ آج کل بھی بعض اوقات اس طرح کے ٹوٹکے اختیار کیے جاتے ہیں, اور اس سے آپ کا زخم بھر دیا گیا. اسے پتہ کیا چلتا ہے کہ آپ کی بیٹی اور آپ کے داماد جو تھے وہ آپ کی مرہم پٹی کر رہے تھے, اور اس کی اجازت ہے. باب السواک کی. وقال ابن عباس, مسواک کرنے کا بیان, اور ابن عباس کہتے ہیں بتو عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم فاستنا, میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رات گزاری تو آپ نے مسواک کیا. حدثنا ابو النعمان قال حدثنا حماد بن زید عن غیلان بن جریر عن ابی بردتا عن ابیہ قال اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہتے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا. فوجدتہ یستن بسواک, کہ وہ مسواک کے ساتھ مسواک کر رہے تھے. بیدہ, اپنے ہاتھ کے ساتھ, یعنی اپنے ہاتھ میں مسواک لے کر مسواک کر رہے تھے. یقولو, آپ کہہ رہے تھے, یا آپ کے منہ سے آواز نکل رہی تھی, او او سواک فی فی ہی, اور مسواک آپ کے منہ کے اندر تھا. کأنہ یتہوأ, گویا کہ آپ کہہ کرنے لگے, یعنی اینڈ تک اپنا گلا بھی صاف کرتے تھے جس سے پوری طرح منہ سے ہر قسم کی جو
میل کچال تھی وہ نکل جاتی تھی. حدثنا عثمان قال حدثنا جرير عن منصور عن ابي وائل عن حذيفة قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا قام من الليل, آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت بھی جب اٹھتے تھے, یشو صفاہ مسواک کرتے تھے, اور یشوسو کا مطلب ہوتا ہے دائیں سے بائیں پھیرنا, دائیں سے بائیں مسواک پھیرتے تھے اپنے منہ میں, بس سواک کی سواک کے ساتھ, یہ سواک کہتے ہیں مسواک کو, مسواک کو دائیں سے بائیں اپنے منہ میں پھیرا کرتے تھے, رگڑتے تھے. باب دفع السواک الى الاکبر, دینا مسواک کو طرف بڑے کے, یعنی بڑے سے شروع کرنا یا پہلے بڑے کو دینا. وقال عفان حدثنا صخر بن جبیریہ عن نافع عن ابن عمر ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ارانی اتسوک بسواکن, میں دیکھتا ہوں یعنی خواب میں دیکھتا ہوں کہ میں مسواک کر رہا ہوں ایک مسواک کے ساتھ, فجاءنی رجلانی, تو دو آدمی میرے پاس آتے ہیں, احدہما اکبر من الاخر, ان میں سے ایک دوسرے سے بڑا ہوتا ہے, فناولت السواک الاصغر, میں مسواک چھوٹے کو پکڑا دیتا ہوں, منہما ان دونوں میں سے, فقیل علی, تو مجھ سے کہا گیا, کبر یعنی بڑے کو دو, فدفعته الى الاکبر منہما, تو میں نے ان دونوں میں سے پہلے بڑے کو دیا. قال ابو عبداللہ اختصره نعیم عن ابن المبارک عن اسامہ عن نافع عن ابن عمر, کہ اسے مختصرا بیان کیا ہے نعیم نے ابن مبارک سے, اور انہوں نے اسامہ سے, نافع اور ابن عمر سے. اسے کیا پتا چلتا ہے کہ اگر دو میں سے کسی ایک کو چیز دینا ہو پہلے, یعنی جیسے آپ کے گھر میں گیسٹ آ جاتے ہیں, ماں بیٹی کوئی آ گئی, آپ ان کو کچھ پیش کر رہے ہیں کھانے کے لیے, آپ کس کو پہلے دیں؟ ماں کو پھر بیٹی, یعنی یہ ایک ترتیب ہے. لیکن اگر کچھ لوگ دائرے میں بیٹھے ہوئے ہیں, مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں, اور آپ کے پاس کوئی چیز لائی جاتی ہے اور آپ کو آگے سرو کرنا ہے, تو آپ کو اپنے دائیں ہاتھ سے شروع کرنا پڑے گا. یعنی باہر سے آنے والا, ان مہمان کمرے میں بیٹھے اور باہر سے کوئی سرو کرنے کے لیے آتا ہے, تو اسے پہلے کس کے پاس جانا چاہیے؟ بڑے کے پاس جانا چاہیے, پھر دائیں طرف سے گھما کے سب شروع کر لے. اسی طرح اگر کوئی بڑا مجلس میں بیٹھا ہوا ہے اور وہ کچھ بانٹ رہا ہے, تو دائیں طرف سے شروع کرنا چاہیے, خواہ چھوٹا ہی کیوں نہ بیٹھا. گویا جب مجلس جم چکی ہو اور درمیان سے شروع کرنا ہو, تو پھر جو شروع کرے گا وہ اپنے رائٹ سے شروع کرے گا. لیکن اگر مجلس ایسے ہی ہے, کیژول بیٹھی ہوئی ہے, تو باہر سے جو آنے والا ہے وہ بڑے سے شروع کرے گا. یا اگر بہت سارے لوگ ہیں, جیسے زیادہ تعداد میں, تو پھر ترتیب یعنی لائن کے ساتھ اگر کسی کو دینا, تو خواہ چھوٹا ہو یا بڑا, پھر وہ دائیں سے ہی شروع کیا جائے گا. اور پھر اسی طرح یہ پتہ چلتا ہے یہاں سے کہ کسی دوسرے کی مسواک استعمال کرنا, یعنی جیسے لکڑی کی جو مسواک ہوتی ہے, اس کی اجازت ہے, کیونکہ اس کے اندر ہی اینٹی سیپٹک قسم کی چیز ہوتی ہے کہ جو اس کے جرمز جو ہے وہ کل کر دیتی, بنسبت اس کے جو ہمارے ٹوتھ برش ہیں نائلون وغیرہ کے بنے ہوئے, اس میں تو جو لگتا ہے وہ لگا ہی رہ جاتا ہے. اس کو نہیں کرنا چاہیے ایک دوسرے کا استعمال. لیکن جب لکڑی کا مسواک استعمال کرتے ہیں, تو عموماً یہ ہوتا ہے کہ ایک شخص مسواک کرنے کے ساتھ ہی اس کو ختم کر دیتا ہے اور دوسرا نیا حصہ اس کا یوز کرتا ہے. لیکن اگر کوئی نرم کر کے بھی کسی کو دیتا ہے, تو یہاں حدیث لانے کا مطلب یہ ہے کہ منہ کا جو لعاب دہن ہے مسلمان کا, وہ پاک ہے. اگر کوئی دھو کے استعمال کرنا چاہے تو اس کی مرضی, لیکن اگر کوئی نہیں دھونا چاہتا تو اس میں غلط بات نہیں ہے. باب فضل من بات علی الوضوء, باب وضو سونے کی فضیلت. یعنی عموماً تو وضو عبادات کے لیے ہوتا ہے, نمازوں وغیرہ کے لیے ہوتا ہے, لیکن اگر کوئی وضو کر کے سونا چاہے تو اس کی بھی فضیلت ہے. حدثنا محمد بن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا سفيان عن منصور عن سعد بن عبيده عن براء بن عازب قال قال لي النبي صلى الله عليه وسلم اذا اتيت مسجعك, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا, کس سے؟ براء بن عازب سے, کہ جب تم اپنے بستر پر آؤ, فتوضا, تو وضو کر لو, وضو اکل الصلاه, اپنا وضو نماز کے لیے, جیسے نماز کے لیے کرتے ہو ایسا ہی کر لو, ثم استجع, پھر لیٹو, الا شقك الايمن, اپنے دائیں پہلو پر, ثم قل, پھر کہو, اللهم, اے اللہ, اسلمت, میں نے سپرد کر دیا, وجہی, اپنا چہرہ, الیک, تیری طرف, وفوضت, اور میں نے سپرد کر دیا, امری, اپنا معاملہ, الیک, تیری طرف, یعنی میں نے سپرد کر دی اپنی ذات, اپنا آپ تیری طرف, اور میں نے اپنے معاملات بھی تیرے حوالے کر دیے, تجھے سونپ دیے, والجأت, اور حوالے کر دی زہری, اپنی پیٹھ, الیک, تیری طرف, رغبتم و رہبتن, خوشی سے اور ڈرتے ہوئے, الیک, تیری طرف, لا ملجا, نہیں کوئی پناہ گاہ, ولا منجا, اور نہ کوئی نجات, من کا, تجھ سے, الا الیک, مگر تیری ہی طرف, یعنی تجھ سے بھاگ کے ہم کہیں نہیں جا سکتے. اللہم آمنت بکتابک, اے اللہ, میں ایمان لایا تیری کتاب پر, الذی انزلتا, جو تو نے اتاری, وبنبیک, اور تیرے نبی پر, الذی ارسلتا, جس کو تو نے بھیجا, فان مت, پھر اگر تو مر جائے, کس نے فرمایا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, کس کو؟ براء بن عازب کو, من لیلتک,
اپنی اس رات میں یعنی باوضو ہو کر یہ دعا پڑھ کے اگر تم سوتے ہو اور نیند میں تمہاری موت آ جاتی ہے، فانت علی الفطرتی، تو تو فطرت پر ہے، یعنی تیرا خاتمہ اسلام پر ہوا. وجعلہن آخرا، اور کر دے ان آیات کو یا ان الفاظ کو، آخر ما تتکلم بہ، آخری چیز جو تو بات کرے، یعنی اس سے بعد باتیں نہ کرو، سو جاؤ. قالا، تو کہتے ہیں، فرددتها للنبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے دہرایا ان کلمات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر. فلما بلغت، تو جب میں پہنچا، اللہم آمنت بکتابک الذی انزلتا، کہ اے اللہ میں ایمان لایا تیری کتاب پر جو تو نے اتاری. قلت ورسولک، تو میں نے کہہ دیا ورسولک. قال اللہ، آپ نے فرمایا نہیں، ونبیک، نبیک کہو، الذی ارسلتا، جس کو تو نے بھیجا. اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ دو تین باتیں پتہ چلتی ہیں. ایک تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ وضو کر کے سونے کی فضیلت ہے، اور وضو کے بعد اس دعا کی خاص طور پر، اور اس کی فضیلت کیا ہے کہ اگر کوئی شخص اس حالت میں فوت ہو جاتا ہے تو اس کا خاتمہ خیر پر ہوتا ہے، دین اسلام پہ مرتا ہے. دوسری بات یہ پتہ چلتی ہے کہ اس دعا کے بعد اور ادھر ادھر کی باتیں نہیں کرنی چاہیے. تیسری بات یہ پتہ چلتی ہے کہ مسنون دعاؤں میں جو الفاظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہوں وہیں پڑھنے چاہیے، ان کو بالمعنی روایت نہیں کرنا چاہیے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں، حالانکہ رسول اور نبی میں ایسا سچ اتنا بڑا فرق نہیں، لیکن جو الفاظ آپ نے سکھائے وہی ان سے مطالبہ کیا کہ انہیں دہرا کے بتائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کتاب الغسل، غسل کا بیان. وقول اللہ تعالی، اللہ تعالی کا فرمان ہے، وہ ان کن تم جنوبن، اگر تم جنابت کی حالت میں ہو، فتطہروا، تو پاک ہو جایا کرو. وہ ان کن تم مردا، اور اگر تم بیمار ہو، او علی سفر، یا سفر پر ہو، او جاء احد، یا آئے کوئی ایک منکم، تم میں سے، من الغائط، رفع حاجت سے، یعنی فارغ ہو کر، او لامستم النساء، یا تم نے ٹچ کیا ہو، ہاتھ لگایا ہو عورتوں کو، فلم تجدوا ماء، پھر نہ پاؤ تم پانی، فتیمموا، تو تیمم کر لو، سعیدا طیبا، پاک مٹی سے، فمسحوا، تو مسا کرو، پونچھو، بوجوہکم، اپنے چہروں کو، وایدیکم، اور ہاتھوں کو، منہ، اس سے، یعنی اس مٹی کو، جیسے کہ پہلے بھی مٹی کی خاصیت بیان ہوئی کہ مٹی پاک کرنے والی چیز ہے، اور اسی لیے پانی نہ ملے تو مٹی اس کا آلٹرنیٹ ہے. کوئی کپڑا یا اور چیز نہیں بتائی کہ اپنا رومال لے کے اپنے بازو پونچھ لو یا چہرے کو پونچھ لو، بلکہ کیا بتایا کہ مٹی سے اپنے جسم کو ٹچ کرو. ما یرید اللہ، نہیں چاہتا اللہ، لیا جعل، کہ کر دے، علیکم، تم پر، من حرج، کوئی تنگی، یعنی اللہ تعالیٰ تمہیں تنگ نہیں کرنا چاہتا، ولکن یرید، لیکن وہ یہ چاہتا ہے، لیطہرکم، کہ پاک کر دے تم کو، ولیتم، اور تاکہ تمام کر دے، پوری کر دے، نعمتہ، اپنی نعمت، علیکم، تم پر، لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر گزار ہو جاؤ. یعنی یہ امت مسلمہ کا ایک خاصہ ہے کہ دوسری امتوں کے مقابلے میں خاص طور پر نہانے اور وضو کرنے کا جو حکم ہے عبادات سے پہلے، وہ اسے دیا گیا. اور چونکہ الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی، تو مسلمانوں پر جو اس نعمت کا اتمام ہوا تھا، یہ نعمت مکمل ہوئی تھی، اس کے خلاف حسد کے طور پر دوسری قوموں نے اس نعمت کو بگاڑنے کی کوشش کی. فرمایا، لیکن تمہیں کیا ہونا چاہیے؟ لعلکم تشکرون، شاید کہ تمہیں کبھی خیال آ جائے کہ یہ ہمیں کتنے بڑے انعام سے نوازا گیا، اور تمہارے اندر شکر گزاری کے جذبات پیدا ہوں. وقولہ جل ذکرہ، اور اللہ سبحانہ وتعالی کا فرمان ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، لا تقربوا الصلاۃ، نہ تم قریب جاؤ نماز کے، وانتم سکارا، حالانکہ تم نشے کی حالت میں ہو، حتی تعلموا، یہاں تک کہ تم جان لو، ما تقولون، جو تم کہتے ہو، ولا جنوبن، اور نہ جنابت کی حالت میں، الا عابری سبیلن، مگر گزرنے والے، عبور کرنے والے ہو راستے کے، یعنی مسافر ہو، حتی تغتسلوا، یہاں تک کہ تم غسل کر لو، وان کنتم مرضا، اور اگر تم بیمار ہو، او علی سفر، یا سفر پر ہو، او جاء احد منکم من الغائط، یا تم میں سے کوئی رفع حاجت سے آیا ہو، او لامستم النساء، یا عورتوں کو ہاتھ لگایا ہو، فلم تجدوا ماء، تو پانی نہ پاؤ، فتیمموا صعیدا طیبا، تو پاک مٹی سے تیمم کر لو، فامسحوا بوجوہکم، اپنے چہرے کو مسح کرو، وایدیکم، اور اپنے ہاتھوں کو بھی، ان اللہ، بے شک اللہ تعالی، کانا ہے، عفوا، معاف کرنے والا، غفورا، بخشش فرمانے والا. یہ دو آیتیں کس بات کو ظاہر کرتی ہیں؟ کہ ناپاکی کی حالت میں غسل فرض ہے، اور اس کا ذکر قرآن میں ہے. باب الوضوء قبل الغسل، غسل سے پہلے وضو کر لینا، یعنی نماز والا وضو کر لینا. حدثنا عبداللہ بن یوسف قال اخبرنا مالک عن ہشام عن ابیہ عن عائشہ زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا اغتسل من الجنابتی، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب جنابت سے غسل کرتے تھے، بدعات شروع کرتے، فغسل یدیہ، تو سب سے پہلے اپنے ہاتھ دھوتے،
ثم توضع پھر پورا وضو کرتے کما یتوضع للصلاۃ جیسا کہ وضو کرتے تھے نماز کے لیے ثم يدخل اصابعه في الماء پھر داخل کرتے اپنی انگلیاں پانی میں فیخلل بها پھر خلال کرتے ان کے ساتھ یعنی اچھی طرح پھیرتے ان کو اصول الشعر بالوں کی جڑوں میں یعنی بالوں کی جڑوں میں اچھی طرح انگلیاں ڈال کے ان کو اندر سے خلال کرتے یعنی ان کے اندر پھیرتے ثم پھر یصب علی رأسه ڈالتے یا انڈیلتے اپنے سر پر ثلاث غرف بیدیہ تین چلو اپنے ہاتھ سے ثم یفید الماء پھر پہنچاتے پانی علی جلدہ کلی ہی اپنے پورے جسم پر یعنی یہاں جسم کا لفظ نہیں ہے جلد کا لفظ آیا پوری سکن کو بھگوتے تھے اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ اگر بال نہ بھی بھیگیں تو سر سمیت پورے جسم کی سکن کا تر ہونا غسل میں فرض ہے حدثنا محمد بن یوسف قال حدثنا سفیان عن الاعمش عن سالم بن ابی الجعد عن قریب عن ابن عباس عن میمونہ زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم قالت حضرت میمونہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ تھی کہتی ہیں توضع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وضوءہ للصلاۃ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا اپنا وضو نماز کے لیے یعنی نماز کی طرح کا غیر رجلیہ اپنے دونوں پاؤں کے علاوہ یعنی سارا وضو کر لیا پاؤں نہ دھوئے وغسل فرجہ اور اپنے شرمگاہ کو دھویا وما اصابہ من الاذى اور جو پہنچی تھی اس کو نجاست میں سے ثم افاد علیہ الماء پھر اس پہ پانی ڈالا ثم نحى رجلیہ پھر الگ کیا اپنے دونوں پاؤں کو فغسلہما پھر ان کو دھویا یعنی آخر میں سب سے اپنے پاؤں دھوئے ہاذہ غسلہ من الجنابہ تو یہ ہے آپ کا غسل جنابت سے یعنی نحا کا مطلب ہے ایک کونے کو کیا یعنی دوسری طرف جس جگہ پہ آپ نہائے تھے وہیں پاؤں نہیں دھوئے بلکہ وہاں سے ہٹ کے دوسری جگہ پاؤں دھوئے یوں محسوس ہوتا ہے کہ جیسے وہ جگہ شاید کچی تھی یا کوئی ایسی چیز تھی کہ جس میں دھونے کے باوجود ان کو فائدہ نہیں تھا اس لیے سارے نہانے کے بعد آپ نے آخر میں پاؤں دھوئے اس جگہ سے ہٹ کر باب غسل الرجل مع امرأته نہانا مرد کا اپنی بیوی کے ساتھ حدثنا آدم ابن ابی ایاس قال حدثنا ابن ابی ذئب عن الزہری عن عروہ عن عائشہ قالت كنت اغتسل انا حضرت عائشہ کہتی کہ میں غسل کرتی تھی وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم من اناء واحد ایک ہی برتن سے من قدحن ایک بڑے پیالے سے یقال له الفرق جس کو فرق بولا جاتا تھا فرق جو ہے یہ دو سعا کا ہوتا ہے اور بعض کہتے ہیں 16 رتل کا یعنی ایک پیمانہ ہے تقریباً 7 سیر پانی اس میں آتا تھا اب یہ حدیث لانے کا فائدہ کیا یہ مطلب کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ بیک وقت دونوں بھی غسل کر سکتے ہیں اور خاص طور پر ایسے موقع پر جبکہ نماز کا وقت تھوڑا ہو یا کوئی ایسی مجبوری ہو تو اس میں کہنا یہ ہے کہ ایک کے پانی استعمال کرنے سے دوسرے کے غسل پر کوئی فرق نہیں پڑتا یا اثر نہیں پڑتا باب الغسل بالصاع ونحوه صاع کے ساتھ غسل کرنا یعنی ایک صاع پانی کے ساتھ حدثنا عبداللہ ابن محمد قال حدثني عبد الصمد قال حدثني شعبة قال حدثني ابو بكر بن حفص قال سمعت ابا سلمة يقول دخلت انا واخو عائشة على عائشة یہ کون کہہ رہے ہیں ابو سلمہ کہتے ہیں ابو سلمہ اصل میں عبداللہ بن عبد الرحمن بن عوف ہیں عبد الرحمن بن عوف کے بیٹے عبداللہ ہیں یہ صحابی کے بیٹے ہیں کہتے ہیں کہ میں داخل ہوا میں اور اخو عائشة عائشہ کے بھائی اور یہ کون ہے عبداللہ بن یزید ان کے رضائی بھائی ہیں الا عائشہ تھا حضرت عائشہ پر ان کے پاس گئے فسألها اخوها تو ان کے بھائی نے ان سے سوال کیا عن غسل نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے غسل کے بارے میں فدعت بإناء تو انہوں نے ایک برتن منگوایا نحو من صاع ایک صاع جتنا یعنی ایک برتن جس میں ایک صاع جتنا پانی تھا یعنی یہ بتانے کے لیے کہ ایک صاع پانی سے غسل ہو جاتا ہے تو انہوں نے کہا ہوگا کہ یہ بھلا کیسے ممکن ہے فاغتسلت تو انہوں نے نہا کر دکھایا وافاضت علی رأسها اپنے سر پہ ڈالا وبیننا وبینها حجاب کہ ہمارے اور ان کے درمیان پردہ ڈالا ہوا تھا یہ نہیں کہ ان کے سامنے نہا رہی تھی یعنی ہمارے اور ان کے درمیان کرٹن تھا اس پانی کو جو ہم سمجھ گئے تھے کہ بہت تھوڑا ہے یہ کیسے ممکن ہے تو انہوں نے اسی کے ذریعے وہ کام کر کے دکھا دیا یعنی پردے میں کر کے دکھا دیا یہ ثابت کرنے کے لیے کہ یہ ممکن ہے اور یہ تعلیم کا ایک طریقہ ہے اب دیکھیں کہ یہ صحابی اس لیے حضرت عائشہ کے پاس آتے ہیں کہ براہ راست علم دینے والی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈائریکٹ بتانے والی یہی تھی ورنہ یہ اپنے والدین سے بھی پوچھ سکتے تھے اچھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے اور چونکہ امت کے اس گروہ کو دوسرے لوگوں تک وہ تمام احادیث صحیح طور پر پہنچانا تھی اس لیے اس طرح کا طریقہ اختیار کیا گیا اور دوسری بات یہ کہ تعلیم میں ایک بول کے تعلیم دینا ہوتی ہے اور ایک عملی طور پہ کچھ کر کے دکھانا ہوتا ہے
اس حدیث کو عموماً بہت اچھالا گیا اور حضرت عائشہ پہ بہت باتیں ہوئی کہ نعوذ باللہ کوئی حیا نہیں تھا ان میں اور کس طرح وہ ان کو کر کے دکھاتی ہیں، اور اس میں یہ کہ ان کا رضائی بھائی ہیں، ان کے محرم ہیں، اور جیسا کہ اب بھی بعض اوقات گھروں میں الگ سے باتھ روم نہیں ہوتے، کمرے میں ہی ایک کونے پہ پردہ ڈال کے اس کو نہانے کی جگہ بنایا ہوا ہوتا ہے، تو پردے کے پیچھے نہا کے اگر آگے، اور ہو سکتا ہے کہ انہیں نہانا بھی ہو تو انہوں نے پانی منگوایا اور کہا اچھا میں ابھی تمہیں اسی پانی سے نہا کے باہر آ کے بتاتی ہوں کہ نہایا جاتا ہے یا نہیں، اور ظاہر ہے کہ ان کے کمرے کے اندر اور کوئی پانی نہیں تھا، تو دراصل انہیں عملی طور پر یہ ثابت کرنا تھا کہ اتنے کم سے کم پانی میں بھی نہایا جا سکتا ہے. اور اس میں آپ دیکھیں کہ جب گھر میں اگر بھائی بیٹھے ہوں یا باپ ہوں یا اور رشتے دار ہوں تو کیا خواتین اندر جا کے نہا کے باہر نہیں آ جاتی؟ تو اس میں اگر محرم رشتہ داروں کی موجودگی میں اگر ایک عورت نہا کے غسل خانے سے باہر نکلتی ہے تو نعوذ باللہ اس نے کوئی جرم نہیں کیا یا اس میں کوئی شرم کی بات نہیں ہے. اس طرح کی باتیں صرف ایک بغض اور حسد کے تحت اچھالی جاتی ہیں، ان سے محتاط رہنے کی ضرورت ہے. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا زهير عن ابي اسحاق قال حدثنا ابو جعفر انه كان عند جابر بن عبد الله هو وابوه وعنده قوم فسالوه عن الغسل. جابر بن عبداللہ وہ اور ان کے باپ ہیں اور ان کے پاس کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. فسألوہ عن الغسل تو وہ غسل کے بارے میں ان سے پوچھتے ہیں، یعنی ابو جعفر کے والد ہیں امام محمد باقر ہیں یہ ابو جعفر جو ہیں، اور ان کے والد جو ہیں امام زین العابدین ہیں، یہ حضرت جابر کے پاس تھے اور لوگ بھی بیٹھے ہوئے تھے. فسألوہ عن الغسل تو انہوں نے جابر سے غسل کے بارے میں پوچھا. فقالا تو حضرت جابر نے فرمایا یکفی کا سا ان ایک سا پانی تیرے لیے کافی ہے نہانے کو. فقال رجل ایک آدمی کہنے لگا ما یکفینی مجھے نہیں کافی ہوتا میں نہیں نہا سکتا ایک سا میں. فقال جابر تو جابر کہتے ہیں کانا یکفی یہ کافی ہوتا تھا من ہوا اوفا من کا شعرن اس کو جن کے بال تم سے زیادہ گھنے تھے، یعنی کس کی طرف اشارہ ہے یہاں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. وخیر من کا اور وہ تم سے کہیں اچھے تھے. ثم امنا فی صوبن اور پھر انہوں نے ہماری امامت کروائی ایک ہی کپڑے میں، یعنی بعض اوقات صرف ایک کپڑے اوپر نیچے اگر لپٹا ہوا ہو تو اس میں بھی نماز پڑھی جا سکتی ہے، یعنی دو الگ الگ کپڑوں کی بجائے اگر ایک ہی مثلا ایسی قمیص لمبی پہنی ہے اور نیچے شلوار الگ سے نہیں پہنی ہوئی لیکن وہ سارا سطر ڈھانپ رہی ہے تو ایسی صورت میں اس سے بھی نماز ادا ہو سکتی ہے. اور حضرت جابر کے بتانے کا مطلب کیا ہے، اور اس حدیث کو امام بخاری شاید اسی لیے لائے کہ لوگ اس طرح کی باتوں میں جب مطمئن نہیں ہوتے کہ یہ ممکن نہیں کہ اتنے کم پانی سے نہایا جائے، اور خاص طور پر یہاں پر یہ کہ وہ آگے سے کہتا ہے اچھا وہ نہاتے ہو گے مجھے کافی نہیں، حضرت جابر تھوڑا سا غصے میں آ جاتے اور کہتے ہیں اس کو تو کافی تھا جو تم سے بہتر بھی تھا اور اس کے بال بھی تم سے زیادہ تھے، شاید اس شخص کے بال کم ہوں گے اور انہوں نے ہمیں ایک ہی ڈریس میں نماز بھی پڑھائی. یعنی کم سے کم لباس میں نماز ہو سکتی ہے جو ساتر ہو، اور کم سے کم پانی میں وضو ہو سکتا ہے نہایا جا سکتا ہے. یا آپ سوچ رہے ہوں گے یہ کم سے کم کی کیا بات، ہمارے ہاں تو ڈھیروں پانی ہے. اس کی بات یہ ہے کہ کوئی شخص یہ عذر نہ کرے کہ میں نماز پڑھ نہیں سکتا اس لیے کہ پانی تھوڑا ہوتا ہے ہمارے ہاں، یا ہے ہی نہیں یا بہت کم ہے. اصل مقصد کیا ہے؟ اصل مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ خوب خوب دھوئیں اس کو، اصل مقصد یہ ہے کہ وہ بھیگ جائے اور ضروری طور پر طہارت جو ہو جائے. اور پھر جو حکمی نجاست ہوتی ہے جیسے جنابت حکمی نجاست ہے، تو حکمی نجاست کے لیے یہ نہیں کہ اگر کوئی شخص نجس ہے یا اس کا وضو نہیں ہے تو اس کے جسم پہ کوئی گندگی لگ چکی ہے اور اس کو دھونا مراد ہے، یعنی مومن کا جسم نجس نہیں ہوتا. یہ نہانا پانی بہانا جسم پر یہ جسم کے اندر ایسے اثرات پیدا کرتا ہے جس سے انسان کی حیوانیت اور شہوانیت پر غلبہ ہوتا ہے، اور خصوصاً عبادت کے لیے انسان کو جو روحانی تسکین چاہیے اس کے لیے پانی کا استعمال جو ہے وہ بہت ضروری ہے اور بہت فائدہ مند ہے. اس لیے بہانا ضروری ہے، اس میں کوئی بہانا اور عذر نہیں خواہ وہ تھوڑا ہی کیوں نہ ہو. حدثنا ابو نعیم قال حدثنا ابن عیینۃ عن عمرو عن جابر بن زید عن ابن عباس ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم و میمونۃ کانا یغتسلان من اناء واحد. ایک اور روایت ہے کہ حضرت میمونہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک برتن سے نہا لیا کرتے تھے. قال ابو عبداللہ کانا ابن عیینۃ یقول اخیرا عن ابن عباس ان میمونۃ وصحیح ما رواه ابو نعیم. باب من افاد علی رأسه ثلاثا کہ جو تین مرتبہ سر پہ پانی ڈالے، یعنی مسا تو ایک دفعہ ہوتا ہے لیکن دھونے کے لیے کم از کم تین دفعہ، اور تین دفعہ میں کہ اگر ایک دفعہ میں پورا نہیں بھیگا تو دوسری دفعہ نہیں تو تیسری دفعہ سارے بال اچھی طرح بھیگ جائیں گے. حدثنا ابو نعیم قال حدثنا زہیر عن ابی اسحاق قال حدثنی سلیمان بن سرد قال حدثنی جبیر بن مطعم قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اما انا فافید علی رأسی ثلاثا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تین چلو سر پہ بہاتا ہوں. واشار بیدیہ کلتیہما اور آپ نے اپنے دونوں ہاتھوں کی طرف یوں کر کے اشارہ فرمایا.
حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن مقبل بن راشد عن محمد بن علي عن جابر بن عبد الله قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يفرغ على رأسه ثلاثا، کہ نبی صلى الله عليه وسلم اپنے سر پہ تین مرتبہ پانی ڈالا کرتے تھے. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا معمر بن يحيى بن سلام قال حدثني أبو جعفر قال قال لي جابر أتاني ابن عمك يعرض بالحسن بن محمد بن الحنفية. جابر کہتے ہیں کہ تمہارے چچا کے بیٹے یعنی ان کی مراد حضرت حسن بن محمد بن حنفیہ سے تھی، انہوں نے مجھ سے پوچھا کیا؟ قال كيف الغسل من الجنابة، کہ جنابت سے کیسے نہایا جاتا ہے؟ فقلت، تو میں نے کہا كان النبي صلى الله عليه وسلم، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یأخذ ثلاثة أكف، کہ آپ تین ہتھیلی یعنی تین چلو پانی لیتے، ویفیدها على رأسه، اور اپنے سر پہ بہاتے، ثم يفيد على سائر جسده، پھر آپ اپنے سارے جسم پہ اس پانی کو بہاتے تھے. فقال لي الحسن، تو مجھ سے حسن بن محمد نے کہا انی رجل كثير الشعر، کہ میں ایسا شخص ہوں جس کے بہت بال ہیں. فقلت كان النبي صلى الله عليه وسلم اكثر منك شعرا، تو میں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بال تم سے بھی زیادہ تھے. باب الغسل مرة واحدة، ایک ہی بار نہانا، یعنی تین دفعہ کا پانی نہیں، ایک ہی دفعہ پانی ڈال لینا، تو کیا یہ کافی ہے؟ حدثنا موسى قال حدثنا عبد الواحد ان الاعمش ان سالم ابن ابي الجعد ان قريب ان ابن عباس قال قالت ميمونه وضعت للنبي صلى الله عليه وسلم ماء للغسل. حضرت ميمونه کہتی کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نہانے کے لیے پانی رکھا، فغسل يده مرتين، تو آپ نے دو مرتبہ اپنا ہاتھ دھویا، او ثلاثا یا تین مرتبہ، ثم افرغ على شماله، پھر پانی کو بائیں ہاتھ پہ ڈالا، فغسل مذاکیرہ، اور اپنی شرمگاہ کو دھویا، ثم مسح يده بالارض، پھر اپنے ہاتھ کو زمین پر مارا. یعنی نجاست کو دھونے کے بعد ہاتھ کو مٹی سے دھونا جو ہے یہ صابن سے دھونا ضروری ہے. پر زمین پہ کیوں مارا؟ کہ مٹی تھی اور مٹی پاک کرنے والی چیز ہے. ثم مد مد واستنشق، پھر آپ نے کلی کی اور ناک صاف کیا، وغسل وجهه ويديه، اور آپ نے اپنا چہرہ دھویا اور اپنے دونوں ہاتھ دھوئے، ثم افاد على جسده، پھر اپنے جسم پہ پانی بہایا، ثم تحول من مكانه، پھر اپنی جگہ سے ہٹ گئے، فغسل قدميه، پھر اپنے دونوں پاؤں کو دھو لیا. یعنی یہ پورا ایک طریقہ بتایا گیا کہ کس طرح غسل جنابت کیا جاتا ہے. یعنی اس میں وضو شرط ہے، وضو لازم ہے، اور وضو میں یہ ہے کہ اگر پہلے استنجا کیا جا چکا ہو تو اس کے بعد اگر انسان صرف جسم پہ پانی بہائے اور شرمگاہ کو ہاتھ نہ لگائے تو وہ وضو بھی کافی ہوتا ہے اور اس سے نماز وغیرہ ادا کی جا سکتی ہے. لیکن اگر وضو کرنے کے بعد استنجا کیا جا رہا ہے تو پھر وضو ٹوٹ جائے گا. باب من بدا بالحلاب او الطیب عند الغسل، باب جو شروع کرے حلاب کے ساتھ، اور حلاب کہتے ہیں اتنا بڑا برتن جس میں اونٹنی کا دودھ بھر جائے، کہ اس کے اندر پانی ڈال کے اگر ایک انسان نہاتا ہے، اب تیبی یا خوشبو لگا کر عند الغسل نہانے کے وقت، یعنی خوشبودار صابن یا شیمپو یا ویسے خوشبو لگا لیتا ہے، تو کیا اس کی اجازت ہے؟ اور بعض نے کہا کہ حلاب جو ہے وہ ایک طرح سے عربوں کے ہاں کچھ بیجوں کو کوٹ کر ایک ایسا اگتن سا بناتے تھے جسے اپنے جسم پہ ملتے تھے، تو اس سے بتانا کیا مقصود ہے کہ کیا نہانے میں صرف پانی بہانا چاہیے یا اپنے جسم کو کچھ اور چیزوں سے بھی ملا جا سکتا ہے یا ان سے بھی دھویا جا سکتا ہے. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا ابو عاصم ان حنزلة عن القاسم ان عائشة قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا اغتسل من الجنابة، کہ نبی صلى الله عليه وسلم جب جنابت سے نہاتے تھے، دعا بشيء نحو الحلاب، تو حلاب جیسی چیز منگواتے، فاخذ بكفه، پھر اپنے ہاتھ پہ ڈالتے، فبدا بشق راسه الايمن، پھر اپنے سر کے دائیں حصے میں ڈالتے، ثم الايسر، پھر بائیں میں، فقال بهما على راسه، پھر اس کے ساتھ چلو لے کر اپنے سر پہ ڈال لیا کرتے تھے. تو مطلب یہ ہے کہ جیسے اگر پانی کے اندر ایسی چیز ڈال لی جائے کہ جس میں کوئی خوشبو ہو، بعد جل وغیرہ ڈال لی جائے یا کوئی بھی خوشبودار چیز، تو اس پانی سے، یعنی وہ پانی اگر پیور نہیں ہے، خوشبو والا ہے، یا جسم پہ صابن یا کوئی اور چیز ملی جا رہی ہے، تو اس کا بھی جواز ہے، اس کی بھی اجازت ہے. باب المزمزتی والاستنشاق فی الجنابہ، کلی کرنا اور ناک دھونا جنابت میں، یعنی یہ ضروری ہے، اور امام ابو حنیفہ کے نزدیک یہ وضو میں سنت ہے لیکن غسل میں فرض ہے. یعنی غسل ہو نہیں سکتا جب تک کہ ناک میں پانی نہ ڈالا جائے اور کلی نہ کی جائے. جیسے وضو میں اگر نہ کیا جائے تو وضو ہو جاتا ہے، لیکن اگر ناپاکی سے نہانا ہو، پاک ہونا ہو، تو اس میں یہ ضروری ہے. اور بعض کا خیال ہے کہ واجب ہے، یہ تھوڑا تھوڑا فرق ہوتا ہے واجب اور فرض میں، لیکن یہ کہ بہرحال کلی اور ناک میں پانی ڈالنا وضو کا حصہ ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جتنے بھی جنابت کے غسل ہیں اس میں ہم دیکھتے ہیں آپ نے پورا وضو کیا، اور پورے وضو میں مراد کیا ہے ناک دھویا اور کلی بھی کی. حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا ابي قال حدثنا الاعمش قال حدثني سالم عن قريب عن ابن عباس قال حدثتنا ميمونه قالت
ابن عباس کہتے ہیں کہ ہم سے میمونہ نے بیان کیا رضی اللہ تعالی عنہا جو ان کی خالہ تھی، قالت سببت للنبی صلی اللہ علیہ وسلم غسلا، کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے غسل کا پانی ایک برتن میں ڈالا، فافرغ بیمینہ علی یساریہ، تو آپ نے اپنا دایاں ہاتھ بائیں پہ ڈالا، فغسلہما، تو دونوں کو دھویا. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اگر ہاتھ پر کوئی ایسی ظاہری نجاست نہ ہو، ہاتھ بالکل صاف ہو، تو اس صورت میں ڈائریکٹ بھی پانی میں ڈالا جا سکتا ہے. ثم غسل فرجه، پھر آپ نے اپنی شرمگاہ کو دھویا، ثم قال بيده الارض فمسحها بالتراب، پھر اپنے ہاتھ کو زمین پر مارا اور اس کو مٹی پر رگڑا. ثم غسلها، پھر دھویا اس کو، ثم تمضمض، پھر آپ نے کلی کی، واستنشق، ناک صاف کیا، ثم غسل وجهه، پھر چہرہ دھویا، وافاد على راسه، سر دھویا، ثم تنحى، پھر ہٹ رہے، فغسل قدميه، پھر اپنے دونوں پاؤں دھوئے، ثم اوتي بمنديل، پھر آپ کے پاس ایک رومال لایا گیا، فلم ينفض بها، تو آپ نے اس سے نہیں پوچھا. یہاں بھی آتا، آگے بھی حدیث آئے گی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تولیہ دیا گیا، منشفا دیا گیا، رومال یا کپڑا دیا گیا، تو آپ نے جسم کو نہیں خشک کیا، وضو میں نہیں کیا، نہانے میں نہیں کیا. اس کی دو تین وجوہات ہو سکتی ہیں. ایک تو جیسے وہ حدیث آتی ہے نا کہ جب ایک انسان وضو کرتا ہے تو اس کے جسم سے گناہ جھڑتے ہیں، حتیٰ کہ آخری قطرہ جو ٹپکتا ہے اس سے بھی ٹپک جاتے ہیں، اس کے ساتھ بھی گناہ ٹپکتے ہیں. تو اس لیے شاید آپ نے ناپسند کیا ہو کہ کسی بھی چیز سے فوراً ڈرائی نہ کیا جائے بلکہ قطرے ٹپکتے رہیں. دوسری بات یہ ہے کہ عربوں کے ہاں عموماً بہت شدید گرمی ہوتی، اور گرمی کے موسم میں جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ جب انسان وضو وغیرہ کرتا ہے اور ٹھنڈا کرتا ہے اپنے آپ کو، تو اس وقت تولیہ وغیرہ قریب لانے کو بالکل دل نہیں چاہتا، اور انسان کیا چاہتا ہے کہ وہ ٹھنڈک تھوڑی دیر باقی رہے. تو اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی تھی کہ ٹھنڈک کو باقی رکھنے کے لیے، اور دوسری یہ بھی کہ جب انسان نہاتا ہے یا وضو کرتا ہے تو اس سے جو گناہ جھڑتے ہیں تو وہ جھڑتے رہیں، کیونکہ وہاں پر ایسا ٹھنڈا موسم نہیں تھا. لیکن اس سنت کے اتباع میں ایسا نہ ہو کہ آپ بیمار ہو جائیں اور سردی کے موسم میں آپ اپنا چہرہ نہ خشک کریں. یعنی آپ نے اپنے لیے پسند نہیں کیا لیکن روکا نہیں اگر کوئی کرنا چاہے. اور اس کا مطلب ہے کہ صحابہ کرام نے شاید اسی وجہ سے، یا حضرت میمونہ نے اسی وجہ سے دیا ہوگا کہ شاید آپ استعمال کرنا چاہیے، لوگ استعمال کرتے ہوں گے اس سے پہلے بھی، لیکن آپ نے اس کی ضرورت محسوس نہیں کی. باب مسح الید بالتراب، مسح کرنا ہاتھ کا مٹی پر، لتکون انکا، تاکہ ہاتھ خوب صاف ہو جائے. حدثنا الحمیدی قال حدثنا سفیان قال حدثنا الاعمش عن سالم بن ابی الجعد عن قریب عن ابن عباس عن میمونہ تا ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اغتسل من الجنابۃ فغسل فرجہ بیدہ ثم دلک بها الحائط، دلک بها یعنی رگڑا اس کو، الحائط دیوار پر، دیوار مٹی کی ہوگی، ثم غسلها پھر اس کو دھو لیا، ثم توضا پھر وضو کیا، وضوءه للصلاۃ جیسے نماز کے لیے وضو کیا جاتا ہے، فلما فرغ من غسلہ جب نہا چکے، غسل رجلیہ تو اپنے پاؤں کو دھویا. ہر روایت میں یہی آ رہا ہے کہ آپ نے اپنے پاؤں بالکل اینڈ میں دھوئے تاکہ بالکل پاک ہو کے آپ نکلیں. اور دوسری وجہ یہ بھی ہے کہ سارے جسم کا جو میل کچیل ہوتا ہے وہ پاؤں پہ جا کے رک جاتا ہے، اور اگر پہلے ہی وضو میں دھو لیا جائے اور اینڈ میں انہیں احتیاط سے نہ دھویا جائے تو اس سے پوری طرح طہارت نہیں ہوتی، اس لیے آپ نے آخر میں کیا. اس سے ایک اور بات پتہ چلتی ہے کہ اگر آپ کسی بھی ایسی جگہ، کسی جنگل، صحرا، کہیں پر بھی جہاں آپ کے پاس صابن نہیں ہے، تو اس موقع پر اس کا الٹرنیٹ مٹی ہے اور اس سے ہاتھ کو صاف کر لینا چاہیے، اور تسلی رکھنی چاہیے، ان ہاتھوں کو پھر گندا نہیں سمجھنا چاہیے. باب هل يدخل الجنب يده في الإناء قبل أن يغسلها، کیا جنبی اپنا ہاتھ برتن میں داخل کر سکتا ہے اس سے پہلے کہ اسے دھوئے؟ اذا لم يكن على يده قذر، اگر اس کے ہاتھ پر کوئی گندگی وغیرہ نہ ہو، غیر الجنابت، جنابت کے علاوہ، یعنی صرف حکمی نجاست ہے، ظاہری نجاست کوئی نہیں، تو ایسی صورت میں کیا پانی میں ہاتھ ڈالا جا سکتا ہے؟ وادخل ابن عمر والبراء بن عازب يده في الطهور، حضرت ابن عمر نے اور براء بن عازب نے اپنا ہاتھ نہانے کے پانی میں ڈالا، ولم يغسلها، اور اس کو پہلے دھویا نہیں، ثم توضا، پھر وضو کیا، ولم يرى ابن عمر وابن عباس بأسا بما ينتدح من غسل الجنابة، اور ابن عمر اور ابن عباس جو تھے، لم یرا، نہ دیکھتے تھے، بأسن کوئی حرج، یعنی اس میں کوئی حرج نہیں انہیں ہوتا تھا، بما ينتدح، جو بھی وہ جھاڑتے تھے، من غسل جنابہ، جنابت کی غسل میں سے، یعنی غسل جنابت کی جو چھینٹے ہوتی تھی ان کو ناپاک نہیں سمجھتے تھے. اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ جنابت کی نجاست حکمی نجاست ہے، ظاہری نہیں. اگر جنبی شخص کا یا ایک پیریڈز والی عورت کا ہاتھ کسی کھانے کو لگتا ہے، یا کپڑے دھوتی ہے، یا کوئی نہاتی ہے یا نہلاتی ہے، تو ایسی تمام چیزیں پاک ہو جاتی ہیں اس کے ہاتھ سے بھی. یعنی اگر ایک شخص خود پاک نہیں لیکن پاک کر رہا ہے کسی چیز کو، تو وہ چیز اس کے ہاتھوں پاک ہو جائے گی. یعنی جسم بذات خود ناپاک نہیں، صرف وہ ایک تصور ہے جو ناپاکی کا ہوتا ہے جسے نہا کر دور کیا جاتا ہے. مراد یہ ہے کہ یہ نہانا اس لیے نہیں کہ انسان کسی ظاہری نجاست کو دھو رہا ہے، یہ نہانا جو ہے یہ ایک روحانی نجاست کو دھونا ہے. حدثنا عبد الله بن مسلمة قال اخبرنا افلح عن القاسم عن عائشة قالت كنت اغتسل انا والنبي صلى الله عليه وسلم من اناء واحد، کہ میں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی برتن سے غسل کر لیا کرتے تھے، تختلف ایدینا فیہ، اختلاف کرتے تھے ہمارے ہاتھ اس میں، یعنی اختلاف کرنے سے مراد یہ ہے کہ ٹکراتے تھے، اور دوسری بات یہ کہ باری باری لیتے تھے، دونوں معنی ہو سکتے تھے.
یعنی باری باری پانی اس میں سے لے لیتے تھے، یعنی ایک کے ہاتھ ڈالنے سے دوسرے کے لیے پانی وہ ناپاک نہیں ہوتا تھا، مراد اس میں یہ ثابت کرنا ہے. حدثنا مسدد قال حدثنا حماد عن هشام عن أبيه عن عائشة قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة غسل يده، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب جنابت کے لیے غسل کرتے تو آپ اپنے ہاتھ کو پہلے دھو لیا کرتے تھے. یعنی اگر شبہ ہو اور یہ خیال ہو کہ اس سے کسی نجس چیز کو پکڑا ہے یا ہاتھ پڑ گیا ہے تو اس صورت میں اس کو دھو لینا ضروری ہے، لیکن اگر کوئی ایسی بات نہ ہو تو اس صورت میں نہ بھی دھوئے انسان تو کافی ہے. حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبه عن ابي بكر بن حفص عن اروى عن عائشه قالت كنت اغتسل انا والنبي صلى الله عليه وسلم من اناء واحد من جنابه، وانا عبد الرحمن بن القاسم عن ابيه عن عائشه مثله. حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبه عن عبد الله بن جبر قال سمعت انس بن مالك يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم والمراه من نسائه يغتسلان من اناء. حضرت انس کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی بیوی میں سے ایک بیوی دونوں نہاتے تھے ایک ہی برتن سے، من اناء واحد ایک ہی. زاد مسلم وهب عن شعبه من الجنابة. مسلم اور وہب نے شعبہ سے جو روایت کی اس میں یغتسلان من اناء واحد من الجنابہ کا لفظ بھی اس میں ایڈ کیا ہے. باب من افرغ بیمینہ علی شمالہ فی الغسل، دائیں ہاتھ سے لے کر پانی بائیں پہ ڈالنا نہاتے وقت، اس کے بارے میں. حدثنا موسیٰ ابن اسماعیل قال حدثنا ابو عوانہ قال حدثنا الاعمش عن سالم ابن ابی الجعد عن قریب مولا ابن عباس عن ابن عباس عن میمونۃ بنت الحارث قال وضعت لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غسلا وسترته، کہ حضرت میمونہ کہتی ہے کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نہانے کا پانی رکھا اور آپ پر آڑ کر لی، سترتہ یعنی پردہ کر دیا. فصب علی یدہ، پھر آپ نے اپنے ہاتھ پہ ڈالا. فغسلہا مرتن، ایک مرتبہ ان کو دھویا، وہ مرتن یہ دو مرتبہ. قال سلیمان لا ادری، سلیمان کہتے ہیں میں نہیں جانتا، ذکر الثالثۃ ام لا، کہ انہوں نے تیسری دفعہ کا ذکر کیا یا نہیں. ثم افرغ بیمینہ علی شمالہ، پھر اپنے دائیں ہاتھ سے پانی لے کے بائیں پہ ڈالا. فغسل فرجہ، تو اپنی شرمگاہ کو دھویا یعنی استنجا کیا. ثم دلک یدہ بالارض، پھر اپنے ہاتھ کو رگڑا زمین پر یعنی صاف کرنے کے لیے. او بالحائط یا دیوار پر. ثم تمدمد واستنشق وغسل وجهه ویدیه، کلی کی ناک میں پانی ڈالا اور اپنے چہرے اور ہاتھوں کو دھویا. وغسل رأس، اور سر کو دھویا. ثم صب علی جسده، پھر سارے جسم پہ پانی بہایا. ثم تنحى، پھر ہٹ رہے. فغسل قدمیه، اپنے دونوں قدموں کو دھویا. فناولته خرقۃ، تو میں نے آپ کو ایک کپڑا دیا یعنی کپڑے کا ٹکڑا یا تولیہ. فقال بیدہ ہاکذا، تو آپ نے اپنے اشارے سے کہا ہٹا دو. ولم یردھا، اور نہیں اس کو لیا، یعنی اس کا ارادہ نہ کیا، اس کو استعمال نہ کیا. اور اس میں بھی آپ دیکھیں کہ ہمارے ہاں تو پانی وافر مقدار میں ہوتا ہے، اور اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہوٹلوں میں جو تولیے پڑے ہوتے ہیں اس کے ساتھ ہی بڑے خوبصورت کارڈ رکھے ہوتے ہیں کہ بلا ضرورت تولیے جو ہیں وہ ضائع نہ کریں، کیونکہ ان کے دھونے میں جتنے ڈٹرجنٹس استعمال ہوتے ہیں اس سے زمین کے اوپر کیمیکلز کی جو مقدار ہے وہ بڑھ رہی ہے، اور بلا وجہ پانی اور ان ساری چیزوں کا استعمال ہوتا ہے. طرح طرح کی انسٹرکشنز لکھی ہوتی ہیں، تو اس میں ایک تو یہ ہے کہ ایک تولیہ انسان بار بار استعمال کرے، اور جب بار بار کرے تو اس میں جو گندگی اور وہ سب کچھ ہے وہ جسم صاف کرنے کی بجائے الٹا اس کو اور مل دیتی ہے، شاید آپ نے اس لیے بھی اوائڈ کیا ہو. اور دوسری بات یہ کہ یا انسان کے پاس اتنے وسیع ذرائع ہوں کہ جو بار بار ایک دفعہ ایک کپڑا استعمال کر کے پھر اس کو دھوئے، پھر دوسرے استعمال کے وقت پھر دھوئے، تو ہر شخص اتنا افورڈ نہیں کر سکتا. تو ایسی صورت میں اگر کسی کو میلا تولیہ استعمال کرنے سے گھن آتی ہو تو اگر آپ استعمال کر لیتے تو اس سے کیا ہو جاتا، حکم ثابت ہو جاتا اور ہمیں ہر صورت میں استعمال ہی کرنا پڑتا. تو آپ کے نہ کرنے سے امت کے لیے ایک سہولت ہو گئی. باب تفریق الغسل والوضوء ويذكر عن ابن عمر انه غسل قدميه بعدما جف وضوءه. اب اس میں ایک بات یہ بتائی جا رہی ہے کہ اگر غسل یا وضو بریک کے ساتھ کیا جائے، بریک کا مطلب یہ کہ جیسے ہاتھ اور منہ دھو لیا لیکن پاؤں ذرا ٹھہر کے دھو لیے جائیں، یہ کسی وجہ سے بازو کا تو تھا نا، آپ اپنا ٹیپ کھولتی ہیں پانی آتا ہے اور آپ بازو تک دھو کے مسا کرتی ہیں، دیکھتی ہیں کہ پاؤں کے لیے پانی نہیں بچتا اور پاؤں سوکھے رہ جاتے ہیں، پھر آپ گھر سے باہر نکلتی ہیں جا کے موٹر چلاتی ہیں، دو تین منٹ انتظار کرتی ہیں پھر پانی آتا ہے، اب کیا کریں، کھڑے ہیں شروع سے وضو کریں یا صرف پاؤں دھو لیں؟ تو ایسی صورت میں اجازت ہے کہ صرف پاؤں ہی دھو لیں آپ. باب تفریق الغسل، فرق کرنا غسل میں، والوضوء اور وضو میں، یعنی اس میں بیچ میں ٹھہر جانا کسی مجبوری کی وجہ سے. بعض اوقات آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ اپنے سر پہ مہندی لگا لیتے ہیں اور سر الگ سے دھو لیتے ہیں، پھر مہمان آ جاتے ہیں اور آپ بیٹھے رہتے ہیں اور پھر ٹھہر کے آپ نہاتے ہیں باقی حصہ. تو ایسی صورت میں بھی اسلام نے یہ نہیں کہا کہ وہ سوکھے ہوئے بالوں کو پھر دبو اور پھر دھو اس کو. اس میں اجازت ہے کہ اگر ایک حصہ پہلے دھل چکا ہے اور بیچ میں کوئی گیپ آ گیا ہے اور دوبارہ آپ نہانے لگے ہیں تو صرف باقی حصہ دھو لیں، اس سے غسل جو ہے وہ مکمل ہو جائے گا. پھر اس کے بعد اس میں یہ کہتے ہیں کہ تفریق الغسل، غسل کو الگ کرنا، والوضوء اور وضو کو، اور اس میں ایک اور معنی یہ بھی نکلتا ہے کہ غسل اور وضو الگ الگ کر لینا. مثلا آپ نہا کے نکل آئے اور باہر آ کے جب کپڑے وغیرہ پہن لیے سب کچھ، تو پھر نماز کے وقت پھر آپ دوبارہ وضو کرنے لگتے ہیں تو اس کی بھی اجازت ہے، لیکن باقی جسم پہ تو خود بخود پانی بہ ہی جاتا ہے. کلی اور جو ناک میں پانی ڈالنا ہے
وہ پھر کر ہی لینا چاہیے اگر باقی وضو کی نیت نہ بھی ہو. یعنی اصل اور افضل طریقہ کیا ہے کہ وضو کر کے پھر نہایا جائے, لیکن اگر وہ ناممکن ہو تو ایسی صورت میں الگ الگ بھی دونوں کیے جا سکتے ہیں. وَيُذْكَرُ عَنِ ابْنِ عُمَرَ, حضرت ابن عمر سے یہ ذکر کیا جاتا ہے, انہ غسل قدمیہ, کہ انہوں نے اپنے دونوں پاؤں کو دھویا, بعد اما جف وضوءہ, اس کے بعد کہ ان کا باقی وضو خشک ہو چکا تھا. اب یہاں پر حدیث کیا ہے, حدثنا محمد ابن محبوب قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الاعمش عن سالم ابن ابي الجعد عن قريب مولى ابن عباس عن ابن عباس قال قالت ميمونه وضعت لرسول الله صلى الله عليه وسلم ماء يغتسل به, کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پانی رکھا جب آپ غسل فرما رہے تھے. فافرغ على يديه فغسلهما مرتين مرتين وثلاثا ثم افرغ بيمينه على شماله فغسل مذاكيره ثم دلك يده في الارض ثم مضمض واستنشق ثم غسل وجهه ويديه وغسل رأسه ثلاثا ثم افرغ على جسده ثم تنحى من مقامه فغسل قدميه. حدیث وہی ہے جو پیچھے آ چکی. بتانا مقصود کیا ہے کہ آپ نے سارا وضو کر کے بیچ میں گیپ کے ساتھ پاؤں الگ دھوئے. یعنی یہ ساری روایات میں تقریباً آتا ہے کہ پاؤں کو, اس کو موالات بولتے ہیں, کہ ایک ہی سٹریچ میں سارا کچھ کر لینا چاہیے یا بیچ میں کوئی اور کام کر کے تو پھر بعد میں پاؤں بھی دھو سکتے ہیں. تو یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے درج عمل سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ آخر میں بھی, یعنی بیچ میں بریک لا کے بھی دھوئے جا سکتے ہیں. باب اذا جامع ثم عاد, کہ جب کسی نے جمع کیا پھر دوبارہ کیا. ومن دار علی نسائی فی غسل واحد, اور جو پھر اپنی عورتوں پر ایک ہی غسل میں, یعنی ایک ہی دفعہ غسل اس کے لیے کافی ہے. اور یہاں پر آپ دیکھیں کہ جب حدیث آئے گی اور شاید پھر آپ کے ذہن میں کوئی ایسی شیطانی وسوسہ آ جائے, اس کو میں پہلے سے ہی رفع کر دوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول نہیں تھا, لیکن آپ نے جواز ثابت کرنے کے لیے ایسا کیا کہ اس چیز کا جواز ہے, اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو اس کو اس چیز کی اجازت ہے. وہ کیا ہے؟ حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن ابي عدي ويحيى بن سعيد عن شعبه عن ابراهيم بن محمد بن المنتشر عن ابيه قال ذكرته لعائشه فقالت, کہ میں نے ذکر کیا حضرت عبداللہ بن عمر کے قول کا تو انہوں نے کہا, یرحم اللہ ابا عبد الرحمن, اللہ رحم کرے ابو عبد الرحمن پر. یہ کون ہے؟ عبداللہ بن عمر ہے. كنت اطیب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں خوشبو لگاتی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو. فیطوف ولا نسائی ہی, تو آپ پھرتے تھے اپنی بیویوں پر. ثم یصبح, پھر صبح ہوتی, محرمن حالت احرام میں, یندخ خطیبن, کہ آپ خوشبو جھاڑ رہے ہوتے تھے. مراد اس سے یہ ہے کہ اگر ایسی خوشبو لگا لی جائے کہ جس کے بعد نہانے کی ضرورت پیش آتی ہے, تو نہا لے اور نہانے کے بعد اگر پھر بھی خوشبو آ رہی ہے جسم سے, کیونکہ بعض عطر ہیں وہ اتنے تیز ہوتے ہیں کہ اگر صرف پانی سے نہایا جائے تو خوشبو جسم سے نہیں جاتی, تو کیا اس خوشبو کے ساتھ احرام پہنا جا سکتا ہے؟ تو اس کا یہاں پر اشارہ ہے کہ احرام پہنا جا سکتا ہے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس حالت میں کہ آپ کے جسم سے وہ خوشبو آ رہی ہوتی تھی, آپ احرام پہن لیا کرتے تھے. اور دوسرا اس میں جو باب سے متعلق چیز ہے اس کا بھی ذکر کیا گیا, فیطوف علی نسائی. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني ابي عن قتاده قال حدثنا انس بن مالك قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يدور على نسائه في الساعه الواحده من الليل والنهار وهن 11, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جاتے تھے اپنی بیویوں کے پاس, یعنی ایک رات میں, اور وہ 11 تھیں. قال قلت لانس, میں نے انس سے کہا, اب کان یتیکو, کہ آپ میں اتنی ہمت تھی؟ قال كنا نتحدث, کہتے ہیں کہ ہم یہ کہتے تھے کہ انه اعطی قوه 30, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں 30 تک کی قوت ہے, یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کو عام انسانوں سے بڑھ کر ایکسٹرا پاورز دی ہوئی تھی. وقال سعید ان قتادت ان انس حدثهم 9 نسوت, اور سعید قتادہ سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے 9 عورتوں کا ذکر کیا. اور پھر اس میں آپ دیکھیں کہ یہاں پر شاید پھر دل میں کوئی ایسی بات آ رہی ہو, کیونکہ انہی طرح کی احادیث اور اس قسم کی روایات کو سامنے رکھ کر لوگوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار پہ بہت کچھ اچھالا ہے, اور یہ چیزیں صرف جواز کے لیے سامنے لائے گئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک طرح سے معجزہ دکھانے کے لیے کہ اتنے عبادت گزار ہونے کے باوجود آپ کے اندر اللہ تعالیٰ نے مختلف قسم کی کیسی خصوصیات رکھ دی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم 25 سال کے تھے جب آپ کی شادی حضرت خدیجہ سے ہوئی, جو 2 دفعہ پہلے سے شادی شدہ تھی اور بیوہ ہو چکی تھی, جن کی عمر 40 سال تھی. اگر نعوذ باللہ آپ کے اندر کوئی ایسی خرابی تھی تو اس وقت آپ اپنے سے 15 سال بڑی عمر کی عورت سے شادی نہ کرتے. پھر آپ دیکھیں کہ 25 سال اس سے تنہا زندگی بسر کی. 50 سال کی عمر تک حضرت خدیجہ جو تھی وہ زندہ رہی آپ کے ساتھ, جب آپ کی عمر 50 سال تک تھی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ تو یہ کہ کوئی شادی کی اس کے بارے میں کبھی سوچا بھی نہیں, اور پھر اس کے بعد یہ کہ ان کی وفات کے بعد حضرت سودا سے شادی کی جو پہلے سے بیوہ تھی اور عمر رسیدہ بھی تھی, اور کافی عرصے تک ان کے ساتھ بھی تنہائی زندگی گزاری. پھر اس کے بعد جب مدینہ میں ہجرت ہوگی تو ہجرت کے بعد آپ نے آخری 2 سالوں میں زیادہ شادیاں کی, اور اس کے متعدد وجوہات ہیں, کچھ تو قرآن پاک میں آپ تفسیر میں پڑھ چکے ہوں گے اور کچھ انشاءاللہ وہ موقع آئے گا تو اس میں ڈیٹیل کے ساتھ بتاؤں گی کہ ان کی اصل میں وجوہات کیا تھیں.
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شادیاں جو تھی وہ اختیاری اپنی مرضی کی نہیں تھی کہ جس سے دل چاہتا آپ شادی رچا لیتے تھے. حضرت زینب کے بارے میں تو اللہ تعالیٰ خود فرماتے زوجنا کہا, ہم نے آپ کا نکاح کیا ان سے تاکہ تبنیت کی جو رسم عربوں میں ہے وہ ختم ہو کے رہ جائے. اور پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آدھی آدھی راتیں عبادت میں گزرتی تھی. آپ ذرا سوچیں کسی بھی اور انسان کے بارے میں کہ جو آدھی رات سوئے نہ اور عبادت میں کھڑا رہے اور اتنا کھڑا رہے کہ اس کے پاؤں سوج جائیں, تو اس کے اندر تو ایسی خشکی اور اس کے اندر ایسی چیز پیدا ہو جائے گی کہ وہ پھر شاید اپنی زندگی اپنی لائف کو انجوائے ہی نہ کر سکے. لیکن بتایا یہ جا رہا ہے کہ اسلام ایک ایسا دین معتدل ہے کہ جہاں اللہ تعالیٰ کی عبادت اور اس کے حقوق اپنی جگہ پر ہیں, اور دوسری طرف زندگی گزارنے کے اور فطرت کے جو تقاضے ہیں وہ اپنی جگہ پر ہیں, اور فطرت کے تقاضوں کو پورا کرنا اسلام کا مطالبہ ہے نہ کہ ترک دنیا. یہ اعتراضات ان لوگوں کی طرف سے آئے جن کے ہاں شادی کرنا ہی ایک برا فعل تھا, اور پھر ایک سے زیادہ شادی کرنا تو اور بھی زیادہ برا تھا. لیکن اسلام چونکہ دین فطرت ہے اور اس میں جیسے کہ میں پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ بیسک نارم نہیں ہے ایک سے زیادہ شادیاں کرنا, وہ ایک ریمیڈی کے طور پر رکھا گیا جیسے کسی بھی چیز کا کوئی علاج ہو سکتا ہے, اور اس کو بھی لمیٹڈ کیا گیا اور اس کو بھی شروط اور قیود کے ساتھ باندھا گیا. تو ان سارے پس منظر میں اگر ہم رکھ کے اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں تو یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواز کی خاطر, اور یہ بھی تو ہو سکتا تھا کہ آپ اپنی اس بات کو کسی کو بھی نہ بتاتے, آپ کی ذاتی زندگی کچھ اور ہوتی, لوگوں کو کچھ اور تلقین کرتے, لیکن آپ کے ظاہر اور باطن میں فرق نہیں تھا. ان چیزوں کی جو برائی اور اس کے بارے میں جو برے خیالات یا دین کے خلاف جو اس چیز کو سمجھا گیا اس کو یہاں پر ثابت کیا جا رہا ہے. اور پھر یہاں ایک اور سوال شاید ذہن میں آئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 11 کی بیویاں تھیں اور 4 جو ہیں وہ باقی لوگوں کے لیے, تو قرآن پاک اس کا جواب دیتا ہے. آپ پڑھیں گے تفصیل سے انشاءاللہ تعالی. خالصۃ لک من دون المومنین, یہ اللہ تعالی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خاص طور پر اجازت دی تھی دوسرے مومنوں کے علاوہ, تاکہ آپ کی زندگی جو ہے وہ بذات خود ایک معجزہ ہو جائے. اور پھر آپ دیکھیں کہ ان بیویوں کے صرف یہ نہیں کہ جسمانی حقوق پورے کرنے تھے, آپ ان کی جو خاندانی ضروریات تھی, ان کے نان نفقہ اور ان کے جو باہم معاملات تھے ان سب کو بھی نبھانا جو ہے. عام حالات میں تو جس شخص کی دو بیویاں ہوں اس کے لیے جینا مشکل اور دوبھر ہو جاتا ہے ان کے لڑائی دنگے فساد کی وجہ سے, لیکن یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ حکمت عملی اور ان کے اعلیٰ اخلاق اور کردار کو دیکھیں, اتنی زیادہ بیویاں ہونے کے باوجود ہر ایک کو اپنی اپنی جگہ کس طرح انہوں نے مطمئن رکھا ہوا تھا. اور یہ آپ کی خصوصیات میں سے کچھ خصوصیات ہیں جو اللہ تعالیٰ کے خاص حکم اور مصلحت کی وجہ سے آپ کے ساتھ منسلک ہیں. اس میں دل برداشتہ ہونے یا نعوذ باللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نفرت کرنے کی ضرورت نہیں. جب بھی ایسا خیال آنے لگے آپ کی جوانی کو دیکھ لیا کریں کہ جب جوان تھے اور جب سب سے زیادہ مکے کے حسین نوجوان تھے, اس وقت اگر آپ نے ایک بڑھیا سے شادی کر لی جو 40 سال میں, تو آپ دیکھیں کہ عورت بڑھاپے کو پہنچ جاتی ہے اور اس کی جو جوانی کی عمر ہے وہ گزر جاتی ہے. اس وقت آپ کو زیادہ ضرورت تھی لیکن اس وقت آپ نے ایسا نہیں کیا, تو بعد میں کیوں ہوا؟ یہ اللہ تعالیٰ کے حکم اور مصلحت کے تحت ہوا. پھر اگلی حدیث ہے باب غسل المدی والوضوء منہ, مضی کو دھو لینا اور اس سے وضو ہی کافی ہے. اس کا بیان پیچھے گزر بھی چکا ہے. حدثنا ابو الولید قال حدثنا زائدۃ عن ابی حسین عن ابی عبد الرحمن عن علی قال كنت رجلا مضاء فامرت رجلا ان يسال النبي صلی اللہ علیہ وسلم لمکان ابنته فسال فقال توضا واغسل ذکرک. باب من تطیب ثم اغتسل وبقی اثر الطیب, باب کہ جو خوشبو لگائے پھر غسل کرے اور خوشبو کا اثر باقی رہے, تو کیا خوشبو کے باقی رہنے سے وہ نہانے کا فعل جو ہے وہ پورا ہو جاتا ہے یا فرض ادا ہو جاتا ہے؟ حدثنا ابو النعمان قال حدثنا ابو عوانہ عن ابراہیم ابن محمد ابن المنتشر عن ابیہ قال سألت عائشہ فذکرت لها قول ابن عمر ما احب ان اصبح محرما عند خطیبا, کہ ابن عمر نے کہا تھا ایک مرتبہ کہ میں نہیں یہ پسند کرتا کہ میں جب احرام پہنوں تو میرے جسم سے خوشبو آ رہی ہو. تو اس کے جواب میں حضرت عائشہ کہتی ہیں فقالت عائشہ انا طیبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں خوشبو لگاتی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو, ثم طاف فی نسائہ, پھر آپ اپنی بیویوں کے پاس جاتے, ثم اصبح محرما, اور خوشبو لگے ہوئے آپ احرام پہنتے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ احرام سے پہلے جسم پہ خوشبو لگائی جا سکتی, احرام پہن کے لگانا منع ہے. اچھا اس میں ایک اور بات یہ آ رہی ہے کہ آپ دیکھیں کہ بعض اوقات انسان کے جسم میں کوئی میک اپ ہوتا ہے جیسے لپسٹک لگی ہوتی ہے یا کوئی اور چیز لگی ہوتی ہے, اور انسان اس دوران وضو بھی کر لیتا ہے اور وضو بڑے احتیاط سے کرتا ہے کہ میک اپ خراب نہ ہو, تو کیا اس صورت میں وضو ہو جاتا ہے؟ جی ہو جاتا ہے جبکہ جسم کو پانی اچھی طرح ٹچ کر جائے, یعنی اگر کسی چیز کا کلر باقی رہے لیکن وہ کلر جو ہے وہ پانی کو جلد چھونے کو رکاوٹ نہیں ہے, تو ایسی صورت میں وضو یا غسل جو ہے وہ اپنے حالت پر قائم ہوتا ہے. اب یہ حدیث نہ ہوتی تو آپ کو کیسے پتا چلتا اپنے لیے اتنی فائدے کی بات؟ حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا الحكم عن ابراهيم عن الاسود عن عائشة قالت كأني انظر الى وبيس الطيب في مفرق النبي صلى الله عليه وسلم, حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ گویا کہ میں دیکھ رہی ہوں وبیس چمک
الطیبی خوشبو کی، یعنی خوشبو چمک رہی ہوتی تھی، فی مفرخ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مانگ میں، یعنی سر پہ جب خوشبو لگاتی تھی تو بالوں پہ نہیں بلکہ سکن پہ لگاتی تھی، اور اس لیے کہ بہت سے خوشبو کے اندر ایسے کیمیکلز وغیرہ ہو سکتے ہیں کہ جو بالوں کو نقصان دیتے ہوں، اس لیے آپ بھی پرہیز کیجیے. وہ محرمون، حالانکہ آپ احرام کی حالت میں ہوتے تھے، یعنی احرام سے پہلے خوشبو لگاتے پھر نہا بھی لیتے لیکن خوشبو ابھی تک جسم پہ لگی ہوئی ہوتی تھی. ایک سوال ہے ایلیفینٹس کی کلنگ کے بارے میں کہ ان کے ٹسک حاصل کرنے کے لیے کیا ان کو کل کیا جا سکتا ہے. دیکھیں حدیث میں یہ نہیں آیا کہ آپ ان کو کل کریں، حدیث میں صرف یہ آیا ہے کہ اس کی تجارت جو ہے، مثال کے طور پر ہاتھی ذبح ہی تو نہیں کیا جاتا، وہ تو مر بھی جاتا ہے. اب اگر اسی طرح نیچرل موت تو انہوں نے مرنا ہی ہے، وہ مر جائے تو کیا ان کو اٹھا کے کوڑے کے ڈھیر پہ پھینک دیں؟ ان میں سے کیا ہم یوز کر سکتے ہیں کیا نہیں کر سکتے؟ اس کے حلال یا حرام ہونے کا یہاں بتایا گیا کہ اس کی تجارت جو ہے وہ جائز ہے. جب اسلام کسی چیز کے جائز یا ناجائز ہونے کا بتاتا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ اس کے حصول کے لیے پھر آپ ایک غیر مفید یا ضرر والے کام کرنا شروع کر دیں اور جانوروں کو مارنا اور قتل کرنا شروع کر دیں. نہیں، وہ تو آپ کی اپنی سمجھ بوجھ پر ہے کہ ایسے جانوروں کے ساتھ آپ کو کیا معاملہ کرنا ہے جو دنیا سے ناپید ہوتے چلے جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ اللہ تطغوا فی المیزان، جو میزان میں نے قائم کی ہے دنیا میں، جو چیزیں میں نے بنائی ہیں اور مختلف جو سپیشیز ہیں، مختلف انواع و اقسام ہیں مختلف جانوروں کی، ایسے معاملات نہ کرو کہ جو ان کو نقصان دیں یا اس سے توازن بگڑے، کیونکہ ایک جانور دوسرے جانور کی غذا ہے اور ایک سرکل چلتا ہے پورا. جب ایک ہم بیچ میں سے خالی کر دیتے ہیں تو اس کے نتیجے میں انسان اس کی زد میں پھر آتا ہے، نقصان اٹھاتا ہے. اسلام نے پاکی اور ناپاکی کی جو رخصتیں رکھی ہیں، اگر دل نہ مانے اور ہم لازمی طور پر ہر چیز کو اچھی طرح دھو کر استعمال کریں تو اس سے کوئی گناہ تو نہیں ہوتا؟ نہیں، ٹھیک ہے، اپنے دل کی تسلی کے لیے اپنے آپ کو ضرور مشقت میں ڈالیں. مثال کے طور پر اگر گھی میں چوہا گر جائے اور ہمارا دل نہ مانے اور سارا گھی پھینک دیں تو کیا اس سے گناہ ہوگا؟ آپ کی مرضی. اس میں اگر آپ کے پاس اور ایک کنٹینر رکھا ہوا ہے تو آپ ایک پھینک کے دوسرا نکال لیں. لیکن بہت سے غریب لوگ ایسے بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ اسلام صرف امیروں کے لیے نہیں آیا جو ہر چیز پھینک سکتے ہوں، وہ ان کے لیے بھی آیا ہے کہ جن کے پاس دی اونلی گھی وہی ہو تو ان کو وہی استعمال کرنا ہو. تو انہیں بتا دیا گیا بھی اچھا، اگر تمہیں مجبوری ہے تم کر سکتے ہو، تم پہ حرج نہیں، گناہ نہیں، تم دل میں کوئی ملال رکھ کے اس کو نہ استعمال کرو بلکہ دل کی تسلی کے ساتھ کرو. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ فرانس اور امریکہ کے پرفیوم، شیمپو وغیرہ میں حرام چیزیں ڈال دی جاتی ہیں، خاص طور پر لپسٹک میں سور کی چربی ملائی جاتی ہے، تو کیا یہ چیزیں استعمال کی جا سکتی؟ اس بات کی کیا دلیل ہے کہ لپسٹک میں صرف سور ہی کی چربی ملائی جاتی ہے؟ لپسٹک میں ویکس استعمال کی جاتی ہے کیونکہ چربی پھیلنے والی ایک چیز ہوتی ہے. انسان کے جسم کے اندر بھی ایک ٹیمپریچر ہوتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ نارمل انسان کے جسم میں بھی ایک خاص ٹیمپریچر کی مقدار ہوتی ہے. تو چربی ایسی چیز ہے کہ جو ایک جگہ جمی نہیں رہتی، اس لیے میری تحقیق کے مطابق چربی استعمال نہیں ہوتی بلکہ ویکس ہوتی ہے، اور ویکس جو ہے وہ حرام نہیں ہے. آپ نے کلاس میں بتایا کہ کیمیکل چینج ہو تو حرام چیز کا حکم بدل جاتا ہے. کچھ علماء پرفیوم کے بارے میں سختی سے منع کرتے ہیں کہ اس میں الکحل شامل ہے، اس لیے اسے استعمال نہیں کرنا چاہیے. بات یہ ہے کہ الکحل کی جو نجاست ہے وہ حکمی نجاست ہے. الکحل یا شراب جو ہے وہ کس چیز سے بنتی ہے؟ کھانے کی چیزوں سے بنتی، گندم سے بنتی، انگور سے بنتی ہے، اس طرح کی مختلف چیزیں. وہ انگور یا پانی جو ہے اس کے اندر خاص اڑاندھی کیوں نہ آ جاتی ہو، لیکن وہ نجس نہیں ہوتا، یعنی ناپاک نہیں ہوتا، جس طرح پیشاب وغیرہ ناپاک ہوتا ہے اس طرح وہ ناپاک شمار نہیں ہوتا. اور پھر اس میں آپ دیکھیں کہ اس کو ریفائن کر کے مختلف چینجز کے ساتھ اس میں خوشبو وغیرہ جب ملا دی جاتی ہے تو اس کا وہ حکم نہیں رہتا کہ جو کسی ایک ناپاک چیز کا ہوتا ہے. دوسری بات یہ کہ پرفیومز وغیرہ جتنے بھی ہیں لگانے کے بعد صرف خوشبو باقی رہتی ہے، باقی جو بذات خود الکوہل ہے وہ اڑ جاتی ہے، تو اس لیے اس کے لگانے میں حرج نہیں ہے. یہاں ایک اور سوال ہے، اس میں انہوں نے کہا ہے کہ انگریز اپنے اکثر کھانوں میں الکحل ملاتے ہیں، الکحل کو پکانے سے اس کی نشہ آور تاثیر ختم ہو جاتی ہے، وہ صرف ذائقے کے لیے استعمال ہوتی ہے، اس طرح سے کیا الکحل کی حالت نہ بدل گئی؟ اور پھر کیا ایسے کھانے بنانا اور کھانا جائز ہے؟ بات یہ ہے کہ جہاں تک لفظ الکحل کا تعلق ہے تو وہ کھجور میں بھی ہوتی ہے، وہ انگور میں بھی ہوتی ہے، شہد میں بھی اس کی ایک مقدار ہو سکتی ہے. حدیث میں جو منع چیز آئی ہے وہ لفظ الکحل نہیں آیا، یہ بڑی غور سے سننے کی بات ہے. وہ کیا آیا ہے؟ مسکر. مثلاً اگر آپ ایک شربت بناتے ہیں اور اس میں الکحل کی ایک مقدار موجود ہے لیکن وہ مسکر نہیں، مسکر کا کیا معنی؟ نشہ آور نہیں، یعنی وہ نشہ نہیں پیدا کرتی. مثال کے طور پر نبیز کے بارے میں آپ نے پڑھ رکھا ہوگا، نبیز، تو نبیز میں کہتے ہیں کہ الکحل موجود ہوتی ہے لیکن سافٹ ڈرنک، جسے آپ سافٹ ڈرنک کہہ سکتے ہیں کہ جس میں نشہ نہیں ہوتا، ایسی چیز اگر کسی کھانے میں ملائی جائے تو اس سے حرج نہیں ہے. لیکن اگر کوئی ایسا ڈرنک جس میں نشہ موجود ہے، خواہ وہ اس کے چند قطرے ہی کیوں نہ ہو، اور ان قطروں سے نشہ نہ بھی ہو، تو بھی وہ قطرے حرام ہیں، کیونکہ اس کی زیادہ کوانٹیٹی جو ہے
وہ انسان کے اوپر اثر ڈالتی ہے. ایک اور روایت میں آتا نا کہ ما اسکرا کثیرہ فقلیلہ حرام، کہ جس چیز کی زیادتی نشہ پیدا کر دے اس کی تھوڑی مقدار بھی لینا وہ حرام ہے. یعنی اس میں الکوہل کا اتنا ریشو ہو کہ وہ نشے کی حد تک پہنچ جائے تو وہ ناجائز ہے. لیکن اگر نشہ نہیں دینے والا، یعنی اگر مثلا آپ ایک کنٹینر بھی پی جائیں ایک ایسے ڈرنک کا کہ جس میں الکوہل موجود ہے، لیکن کنٹینر پینے سے بھی آپ کو نشہ نہیں ہوتا کہ سافٹ ڈرنک ہے وہ، تو کوئی حرج نہیں. لیکن اگر کسی ایک ڈرنک کا ایک بوتل پینے سے بھی نشہ ہو جاتا ہے تو اس کا ایک قطرہ بھی زبان پہ لینا حرام ہے. ٹھیک ہے، تو ایسا کوئی الکوہل ڈالا جائے کھانے میں یا کیک میں یا کسی بھی فوڈ میں کہ جس کی زیادہ مقدار نشہ آور ہو تو اس کا تھوڑا ڈالنا بھی منع ہے. لیکن اگر ایسی چیز ہو کہ جو زیادہ پی کر بھی اس میں نشہ نہیں آتا، اس کی حیثیت یا اس کا رنگ یا اس کی ٹیسٹ یا اس کی وہ تمام چیزیں مختلف ہیں، تو اس سے فرق نہیں پڑتا. یعنی ہر الکوہل لیکر نہیں ہوتی، لیکن ہر لیکر میں الکوہل ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. پھر اس کے بعد اگلا سوال ہے، حدیث میں عبداللہ بن مسعود نے اپنے آپ کو بے اختیار کہا کہ میں حضور پاک کی پیٹ پر نجاست دیکھ رہا تھا لیکن کچھ کر نہیں سکتا تھا. اس کے بعد حضرت فاطمہ آئیں اور آپ کی پیٹ پر سے اس کو اٹھا کر پھینک دیا. پوچھنا یہ تھا کہ حضرت عبداللہ بن مسعود بے بس اور حضرت فاطمہ با اختیار کس طرح تھی؟ بڑا اچھا سوال ہے، اس کا مطلب ہے کہ بڑے غور سے سنتے ہیں آپ لوگ اور بڑے غور سے جا کے پڑھتے ہیں. ان دونوں میں فرق اس لیے تھا کہ حضرت عبداللہ بن مسعود کا قبیلہ مکہ میں آباد نہیں تھا، وہاں پر قبائلی نظام تھا. جس شخص کو قبیلے کی پروٹیکشن ہوتی لوگ اس پر ہاتھ نہیں اٹھاتے تھے، وہ بڑا مضبوط ہوتا تھا، خواہ اس کا علم فضل کچھ بھی نہ ہو، لیکن قبیلہ داری کی وجہ سے اس شخص میں قوت ہوتی تھی. اس لیے حضرت عبداللہ بن مسعود اپنے آپ کو بے بس پاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کاش میرے پاس زور ہوتا تو میں ضرور ایسا کرتا، لیکن میں بے بس تھا. دوسری طرف حضرت فاطمہ جو تھیں وہ بنو ہاشم سے تھیں اور قریش قبیلے سے تعلق رکھتی تھیں، خواہ وہ خاتون تھیں لیکن زیادہ طاقتور تھیں بنسبت حضرت عبداللہ بن مسعود کے اپنی خاندانی وجاہت اور خاندانی طاقت کی وجہ سے. اس لیے کہ بنو ہاشم کی ایک نوجوان لڑکی پر ہاتھ اٹھانا یا اس کو روکنا کہیں مشکل تھا بنسبت اس کے عبداللہ بن مسعود پہ ہاتھ اٹھایا جاتا. سوال ہے کہ بیماری کی وجہ سے اگر کوئی شخص سویٹر نہ اتار سکے یا چڑھا سکے تو کیا اس صورت میں بازو کا مسا کرنا جائز ہے؟ کندھے کی دو ہڈیاں بڑھنے کی وجہ سے بازو نہیں ہل سکتا. جی، ایسا شخص معذور کی کیٹیگری میں آتا ہے اور اس کے لیے اس بات کی اجازت ہے، لیکن فیشن کی وجہ سے تنگ بازو پہن کر نہ اتارنا یہ معذوری نہیں ہے. وضو کے احکامات پڑھنے سے ہمیں معلوم ہوا کہ بعض دفعہ ہم نے سمجھا کہ ہمارا وضو ہے اور ہم نے نماز پڑھ لی جبکہ وضو نہیں تھا، اب نمازوں کا کیا کرنا چاہیے؟ اب یہ ہے کہ اگر تو یاد ہے کچھ اندازہ ہے تو جتنا ممکن ہو ان کو دوبارہ پڑھ لیں، اور اگر یاد نہ ہو اور بہت ہی زیادہ کا اندازہ ہو تو ایسی صورت میں استغفار کافی ہے. لیکن یہ ہے کہ نوافل وغیرہ پڑھتی رہیں تاکہ پچھلی نمازوں میں کوئی کمی بیشی جو ہے اس کا کفارہ ہو جائے. کیا ٹوائلٹ میں وضو کرتے وقت وضو کی دعا دل میں پڑھیں گے یا اس کے لیے بھی نماز کی طرح ہونٹوں کی حرکت ضروری ہے؟ بلند آواز سے تو کبھی نہیں پڑھی جاتی، زیر لب ہی پڑھی جاتی ہے، تو پڑھ سکتے ہیں جبکہ وہ پہلے بات واضح ہو چکی کہ سیٹ جو ہے وہ ڈھکی ہوئی ہو یا کوئی نجاست وغیرہ بظاہر نہ ہو اور اس کی حالت ایک عام کمرے کی سی ہو جائے. اگر لپسٹک لگی ہو تو اس کے سمیت وضو کیا جا سکتا ہے؟ جی ہاں، کیا جا سکتا ہے اگر اس قسم کی لپسٹک ہے کہ جس سے ہونٹ پانی کو محسوس کر سکیں، کیونکہ بعض چیزیں ایسی بھی ہوتی ہیں پینٹنگ کی قسم کی کہ جس سے جسم کو پانی نہیں چھوتا، اور کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن سے پانی آرام سے گزر جاتا ہے. اصل چیز ہے پانی پہنچانا. ہم نے کتاب الوضو میں جتنی حدیثیں وضو کے طریقے کے مطابق پڑھی ہیں ان سب سے یہ پتا چلتا ہے کہ حضور نے ایک ہی چلو سے ناک اور منہ دونوں میں پانی ڈالا. ہم کو ہر معاملے میں حضور کی پیروی کرنا چاہیے، تو کیا ہمارے وضو صحیح نہیں ہے؟ اس میں دونوں طریقے ملتے ہیں، یہاں یہ ملتا ہے ایک اور جگہ پر. یعنی ساری احادیث جو ہیں وہ بخاری میں نہیں آ گئیں، کچھ احادیث جو ہیں وہ اور کتابوں میں بھی ہیں اور وہ بھی صحت کے درجے پہ پہنچی ہوئی ہیں، تو وہاں ہمیں یہ طریقہ بھی ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے الگ کلی کی پھر الگ ناک میں پانی ڈالا. یعنی آپ نے دونوں طریقوں سے ایسا کیا، اس لیے دونوں کی رخصت ہے، اجازت ہے، وسعت ہے اس میں. پھر اسی طرح سوال ہے کہ کیا لمبے ناخن میں جو نجاست ہوتی ہے اس سے وضو ہو جاتا ہے؟ لمبے ناخن جتنے بھی صاف رکھے نجاست تو ان کے اندر ہوتی ہی ہے. تو اس میں آپ دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 10 چیزیں انبیاء کی سنت ہیں اور اس میں تقلیم الاظافر یعنی ناخنوں کا کاٹنا ہے، اور یہی چیز انسان کو انسان اور جانور کے درمیان ممتاز کرتی ہے. یعنی بہت بڑی پہچان ہے انسانوں اور جانوروں کے ناخن میں، لہٰذا انسان بننے کی کوشش کریں. اور اس میں نجاست تو ایک پھر دوسرا پہلو آ جاتا ہے، نجاست تو ہمیں تکلیف دیتی ہے نا، لیکن جو اصل چیز ہے وہ ہے سنت کا اتباع، اور اللہ تعالیٰ نے انسان کو انسان بنا کر بہت عزت عطا کی ہے.
اسی طرح ایک سوال نیل پالش کے بارے میں ہے کہ اس سے وضو ہو جاتا ہے، تو وضو میں آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ پانی پہنچانا جو فرض حصے ہیں جیسے ناخن وغیرہ ہیں، تو ان کے اوپر کوٹنگ نہیں ہونی چاہیے کہ پانی اندر سطح کو نہ پہنچے. نماز کے دوران بھی اگر لکوریا ہوتا رہے تو ایسی صورت میں کیا کیا جائے؟ نماز پڑھتے چلے جائیں، اس سے وضو نہیں ٹوٹتا، لیکن اگلی نماز سے پہلے دوبارہ آپ کو وضو کرنا ہوگا. کیا ایسی صورت میں پہلے والا وضو باقی ہو اور ڈسچارج بھی ہوتا رہے تو پہلے وضو سے نماز کنٹینیو کی جا سکتی ہے؟ وہ ایک نماز تو کنٹینیو کی جا سکتی ہے، لیکن جب آپ ایک نماز پڑھ چکے، مثلا ظہر پڑھ چکے، اور پھر آپ کو لکوریا آ رہا ہے اور اب عصر کا وقت آ گیا، لیکن ویسے آپ کا وضو باقی ہے، تو آپ کو لکوریا آنے کی وجہ سے وضو دوبارہ کرنا ہوگا اگلی نماز کے لیے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے پیچھے یہ پڑھا کہ سبیلین، یعنی دونوں راستوں میں سے کچھ بھی نکلے، خواہ وہ خالی نارمل پانی ہی ہو جو نکل کر آپ کے لباس تک آ جائے، یعنی کچھ ویٹنس تو ایسی ہے کہ جو جسم کا حصہ ہے اس سے وضو نہیں ٹوٹتا، لیکن وہ ویٹنس جو کثرت سے ہو اور جسم سے کپڑوں تک پہنچ جائے، اس سے پھر کپڑے کو بھی صاف کرنا ضروری ہے اور دوبارہ وضو کرنا بھی ضروری ہے. لکوریا کوئی بیماری ایز سچ نہیں ہوتی، وہ جسم سے جس طرح ناک سے یا لعاب دہن کچھ لوگوں کا زیادہ ہوتا ہے، اسی طرح کچھ لوگوں کو ایسا ڈسچارج ہوتا رہتا ہے جس کی رنگت یا حالت بھی مختلف ہو سکتی ہے. تو اس صورت میں باقی جگہوں سے جیسے لعاب دہن نکلتا ہے، یا آپ ناک صاف کرتے ہیں، زکام ہے آپ کو اور آپ وضو میں ہیں لیکن ناک صاف کیے جا رہے ہیں، یا بچے کو دودھ پلاتے ہیں، کیونکہ بعض اوقات لوگ یہ بھی سوال کر لیتے ہیں کہ دودھ پلانے سے تو نہیں وضو ٹوٹتا، تو جسم کے اوپر والے حصے سے جو بھی رطوبات نکلتی ہیں اس سے وضو نہیں ٹوٹتا، لیکن سبیلین سے کچھ بھی نکلے تو اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. وٹ کمپرائزز دی شرمگاہ؟ از بریسٹ انکلوڈیڈ انڈر دس ٹرم؟ نہیں، شرمگاہ میں بریسٹ انکلوڈیڈ نہیں ہے، اس لیے کہ بریسٹ کو فیڈ کرتے وقت کھولا جا سکتا ہے اور عورتوں کے درمیان بھی کھولا جا سکتا ہے. شرمگاہ سے مراد وہ جگہ ہیں جنہیں ہر حال میں چھپانا ضروری ہے، اور اس سے مراد سبیلین ہیں، دونوں راستے. کیا بچوں کی پوٹی صاف کرنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ اگر ٹیشو سے آپ اس طرح صاف کر رہے ہیں کہ آپ کا ہاتھ نہ پوٹی کو ٹچ کر رہا ہے نہ اس کی کسی پرائیویٹ پارٹ کو، تو اس صورت میں تو وضو نہیں ٹوٹے گا، لیکن اگر آپ اس کو دھو رہے ہیں، واش کر رہے ہیں اور اس کی شرمگاہ کو ہاتھ لگ رہا ہے، تو اس صورت میں آپ کو دوبارہ وضو کرنا پڑے گا. اگر کسی شخص سے وضو میں پاؤں کو مسح کرنا بھول جائے اور وہ نماز کے لیے بھی کھڑا ہو جائے، پھر اس کو فرض پڑھنے کے بعد خیال آئے، تو ایسی صورت میں اس کو کیا کرنا ہوگا؟ اسے فرض دوبارہ پڑھنے ہوں گے دوبارہ وضو کر کے، کیونکہ مسا نہ کرنے سے وضو نہیں ہوتا اور وضو نہ ہونے سے نماز نہیں ہوتی. ایسا بھولنا جو ہے وہ جب یاد آئے تو اس کو دوبارہ پھر وضو کر کے نماز پڑھ لینی چاہیے، اس فرض کو دوبارہ لوٹانا چاہیے. آپ شاید اس بات کو اس لیے آپ سوچ رہی ہوں کہ ایک اور جگہ پر یہ بات آئی تھی کہ اگر کوئی شخص نماز کے دوران اس پہ کوئی نجاست آ گرتی ہے یا بھول کے قبلے کا رخ دوسرا کر لیتا ہے اور بعد میں اس کو پتا چلتا ہے تو کیا کرے، تو اس کے لیے تو یہ کہ دوبارہ نہ دہرائے. لیکن وضو شرط ہے جس کے بغیر نماز ہو ہی نہیں سکتی. قبلے کی طرف منہ کرنا بھی شرط ضرور ہے، لیکن اس میں پھر بھی گنجائش موجود ہے کہ اگر کوشش کے باوجود نہ کر سکے، اس جگہ کو نہ پا سکے اور بعد میں پائے، تو پھر دہرانے کی ضرورت نہیں. ہمیں بچپن سے کہا جاتا تھا کہ وضو کرتے ہوئے عورت کا سر ننگا نہیں ہونا چاہیے، دوپٹہ لے کر وضو کرنا چاہیے، نیز وضو کرتے ہوئے کسی سے بات نہیں کرنی چاہیے. میرے خیال اب اس مسئلے کی وضاحت ہو جانی چاہیے کہ آپ نے غسل جنابت میں بار بار پڑھا کہ اسی حالت میں جبکہ سر پہ دوپٹہ تو چھوڑ جسم پہ کپڑا بھی نہیں تھا، وضو کیا گیا اور وضو ہو گیا، اور اسی وضو سے بعد میں نماز وغیرہ پڑھی جا سکتی ہے. اس لیے اگر آپ یہاں پر بیٹھیں تو اپنے ذہن کو ذرا خالی کر کے بیٹھا کریں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ دیکھا کریں کہ جو کچھ ہم نے آج تک سیکھا وہ علم کا سورس کیا تھا. اگر وہ صرف معاشرہ ہی تھا یا ہماری ماں ہی تھی جس نے یہ باتیں ہمیں بتائیں، تو وہ علم جو ماں پر بیس کرتا ہو اس شخص کو تو علم والا ہی نہیں کہتے، اسے تو امی کہا جاتا ہے کہ اس نے ابھی کچھ نہیں سیکھا. اور یہ بات ہی کہ محدثین میں سے وہ محدث جو صرف اپنے شہر میں علم حاصل کرے اور علم کے لیے سفر اختیار نہ کرے، اس کی احادیث کو بھی کوئی توجہ نہیں دی جاتی تھی، اس کو عالم نہیں سمجھا جاتا تھا. اور یہ وجہ کہ ہزاروں میل کا سفر مسلمانوں نے علم کی خاطر طے کیا تاکہ پوری طرح تحقیق سے کام لیں. تو ہمارے ہاں چونکہ زوال ایسا آیا اور ایسی رو بہی کہ ہم ان ساری چیزوں سے غافل ہو گئے، اور جو سنی سنائی باتیں تھی وہی ہمارے ذہنوں میں جم گئیں. جب بھی کوئی حدیث پڑھیں تو اس وقت یہ سوچا کریں کہ یہ اگر اس سے مختلف آ رہی ہے تو اس میں دلیل کیا ہے. برائے مہربانی بتا دیں کہ غسل سے پہلے جو وضو کا کہا گیا ہے تو کیا پورا وضو کرنا ضروری ہے، یا صرف ہاتھ دھونا، کلی کرنا اور ناک میں پانی ڈالنا ہے؟ پاؤں کے علاوہ سارا وضو ہی کیا گیا ہے، اور حدیثیں وہ دوبارہ پڑھ لیں. اسی لیے میں کہتی ہوں کہ ذرا جا کے اس کو ریپیٹ کر لیا کریں تو بات آپ کو وہاں بھی سمجھ آ سکتی. ایک اور سوال ہے، کہتی ہیں کہ
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمایا سر آنکھوں پر کہ آپ نے اپنے صحابی کی تصحیح کی کسی حدیث کا حوالہ دے کر لکھتی ہیں اس معاملے میں کہ رسول نہیں نبی کہو کیونکہ آپ نے یہی الفاظ سکھائے لیکن کیا آپ اس بات پر روشنی ڈالنا پسند کریں گی کہ نبی اور رسول میں کیا فرق ہے نبی جو ہے ایک عام لفظ ہے جس کو بھی نبوت عطا ہوئی لیکن رسول ایک خاص ہے وہ کیسے کہ رسول جو ہے صاحب کتاب ہوتا ہے یا صاحب شریعت ہوتا ہے یا صاحب امت ہوتا ہے یعنی ان تینوں میں سے ایک چیز ہو سکتا ہے جبکہ نبی صاحب کتاب ہو بھی سکتا اور نہیں بھی ہو سکتا صاحب شریعت ہو بھی سکتا اور نہیں بھی ہو سکتا تو اس لیے ان کی حیثیت میں فرق ہے دونوں کے مقام میں فرق ہوتا ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض وقت قرآن پاک میں نبیین رسولہ کا لفظ آتا ہے وہ تاکید کے لیے آتا ہے اس کا مطلب کیا ہے دوسرے لفظوں میں کہ نبی رسول نہیں ہو سکتا لیکن رسول نبی بھی ہوتا ہے کیا غسل میں کیا گیا وضو نماز کے لیے کافی ہے یا دوبارہ غسل کے بعد وضو کیا جائے گا وہ کافی ہے صرف ایک بات کا خیال رکھیں کہ اگر وضو کرنے کے بعد یعنی سب سے پہلے تو استنجا کیا جاتا ہے پھر وضو کیا جاتا ہے اگر وضو کرنے کے بعد آپ صابن سے مل کے دھو رہے ہیں اور آپ اپنے پرائیویٹ پارٹ کو پھر ہاتھ لگا لیتے ہیں تو پھر وضو نہیں رہے گا اس صورت میں آپ کو دوبارہ کرنا ہوگا آخر میں لیکن اگر آپ صرف پانی بہا رہے ہیں تو اس شکل میں آپ کا وضو باقی رہے گا حدیث میں ہم نے پڑھا کہ حضرت عائشہ کے رضائی بھانجے آئے اور غسل جنابت کے بارے میں پوچھا تو حضرت عائشہ نے پردے کی آڑ میں انہیں ایک سا کے اندازے کے مطابق پانی سے غسل کر کے دکھایا اسی حدیث کے متعلق نیچے حاشیے میں لکھا ہوا کہ ان لوگوں سے حضرت عائشہ کا سر اور اوپر کا بدن دیکھا جو محرم کو دیکھنا جائز ہے سر کے دیکھنے کی تو سمجھ آتی ہے لیکن اوپر کا بدن دیکھا اس سے کیا مراد ہے اس میں کہ اوپر کے بدن سے مراد چہرہ ہے یعنی گردن سے اوپر یعنی بدن کے دو حصے ہیں نا ایک اوپر والا جو گردن سے اوپر ہے اور ایک گردن سے نیچے اس کا یہ مطلب نہیں اوپر سے کہ ان کا بریسٹ وغیرہ بھی دیکھا بہت واضح لفظ اس لیے استعمال کرنے پڑ رہے ہیں تاکہ آپ کو بات سمجھ میں آ جائے تو اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ محرم کے سامنے اگر کچھ گردن کا حصہ اور چہرہ ننگا ہے یا سر کے بال کھل گئے ہیں تو اس میں حرج نہیں ہے کیا شوہر اور بیوی میں کوئی ستر نہیں قرآن پاک میں آتا ہے اس کا جواب میں اس لیے قرآن پاک سے لائی ہوں کہ مسئلہ اچھی طرح واضح ہو جائے اللہ تعالیٰ فرماتے ہن لباس لکم وانتم لباس لہن وہ تمہارا لباس ہے اور تم ان کا لباس ہو وہ خود ہی ایک دوسرے کا لباس ہیں غسل کے لیے لازم ہے کہ ابتدا میں وضو کیا جائے اگر وضو کر لیا اور غسل ختم ہونے سے پہلے وضو ٹوٹ جائے تو کیا پورے غسل کے دوران وضو ہونا ضروری ہے جی یہ وضو جو ہم کرتے ہیں وہ غسل کے دوران با وضو ہونے کے لیے نہیں کرتے وہ تو یہ ہے کہ جب فرض نہانا ہو جنابت سے نہانا ہو تو وضو کرنا ضروری ہے وضو کے بغیر وہ غسل مکمل نہیں ہوگا یہ مراد ہے اس میں غسل جنابت کے بارے میں دریافت کرنا تھا کہ سر پر تین دفعہ پانی ڈالنا ہے تو کیا باقی جسم پر بھی تین دفعہ ڈالنا ہے یا ایک دفعہ اگر آپ کے پاس تین دفعہ کا پانی ہے تو تین دفعہ ڈالیں ورنہ اگر کسی کے پاس اتنا ہے کہ ایک ہی دفعہ بھیگا ہے جسم تو بھی کافی ہو جائے گا شرط نہیں ہے یہ ایک مستحب کام ہے صرف پانی بہانا کافی ہے یا صابن شیمپو سے نہانا ضروری ہے صرف پانی بہانا کافی ہے لیکن اگر آپ صابن لگانا چاہیں تو ممانعت نہیں ہے اگر غسل سے پہلے ہم نے وضو کیا اور دوران غسل وضو نہ رہے تو کیا اس صورت میں دوبارہ وضو کرنا پڑے گا اگر آپ نے نماز کا ارادہ کیا ہوا ہے تو آپ کو دوبارہ پھر آخر میں وضو کرنا ہوگا لیکن اگر آپ نے نماز نہیں پڑھنی اور صرف غسل کر کے باہر آ جانا ہے تو وہ جو غسل کی خاطر وضو کیا جاتا ہے وہ وضو ہو چکا خواہ وہ اس کے بعد باقی نہ بھی رہے بعض عورتوں کو لکوریا کی پرابلم ہوتی ایسی صورت میں کیا غسل ہوگا یا ہر نماز کے ساتھ وضو کریں گے صرف وضو کریں گے غسل نہیں ہوگا یعنی ہر نماز پڑھنے سے پہلے نیا وضو کر لیں گے حدیث 266 میں حضور نے خوشبو لگا کر احرام باندھا یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کہ اس سے آج کل کا میک اپ کیسے جائز ہے جبکہ خوشبو آج کل بھی لگائی جاتی تھوڑی سی وضاحت کر دیں میں نے یہ تو نہیں کہا کہ میک اپ کر کے آپ احرام باندھے میرا مطلب یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہا کر خوشبو لگائی اور احرام کی اگر نیت ابھی نہیں ہوئی تو جس حال میں تھے آپ نے اسی طرح احرام پہن لیا یعنی اگر پہلے سے خوشبو لگی ہوئی ہو تو احرام پہنا جا سکتا ہے پہن کے آپ میک اپ نہیں کر سکتے اور ویسے بھی آپ دیکھیں کہ احرام کی حالت میں میک اپ کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا اللہ کے گھر میں جا رہے ہیں ایک عاجزی کے ساتھ جانا چاہیے کسی پارٹی یا شادی میں تو نہیں جا رہے آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي باب تخليل الشعر بالوں کے اندر خلال کرنا حتی اذا ظن انه قد روى یہاں تک انسان کو یقین آ جائے کہ تر ہو گیا ہے بشرتہ اس کی خال
یعنی بال اس طرح اگر انسان دھوئے کہ سر پوری طرح تر ہو گیا ہے، اور اگر لمبی چٹیاں کسی کے بہت ہی لمبے بال ہیں تو ان کو اگر وہ ہاتھ میں ایک طرف پکڑ کے صرف سکن کو تر کر لیتا ہے تو اس سے بھی غسل جو ہے وہ ہو جاتا ہے، یعنی پورے بال اگر نہ دھوئے جائیں، ان کو شیمپو نہ بھی کیا جائے تو صرف بشرہ کا مطلب ہے سکن، یعنی سر کی سکن اگر انگلیاں پھیر کر خوب تر کر لی جائے، پانی بھی ڈالا جائے صرف انگلیاں نہیں، تو ایسی صورت میں غسل ہو جاتا ہے. افاد علیہ اور اس پہ پانی بہا چکا. حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا هشام بن عروه عن ابيه عن عائشه قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا اغتسل من الجنابه غسل يديه وتوضا وضوءه للصلاه ثم اغتسل ثم يخلل بيديه شعره حتى اذا ظن انه قد اروى بشرته افاد عليه الماء ثلاث مرات. يعني آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا کہ جب جنابت کو غسل کرتے تو پہلے اپنے دونوں ہاتھ دھوتے، جیسے نماز کے لیے وضو کیا کرتے ویسے وضو کرتے، پھر غسل شروع کرتے تو اپنے ہاتھوں سے پہلے بالوں کو بھگوتے تھے، یعنی انگلیاں پھیر کے پھر اس پہ پانی ڈالتے، اور اس سے پانی کم لگتا ہے. اگر آپ بالوں کو پہلے ہاتھوں سے تر نہیں کرتے اور پانی پہ پانی ڈالتے ہیں تو بعض وقت بال پانی کے کنٹرول میں نہیں آتے، اور خاص طور پر جب بہت زیادہ ہوں تو ایسی صورت میں پہلے کم پانی لگا کے بالوں کو اچھی طرح اندر سے تر کر لینا چاہیے اور پھر پانی ڈالنا چاہیے تاکہ سکن کو فوراً پانی ٹچ کر جائے. اور پھر آپ افاض علیہ الماء ثلاث مرات، تین مرتبہ آپ اس پہ پانی ڈالتے تھے. ثم غسل سائر جسدہ، پھر اپنا سارا جسم دھوتے تھے. وقالت، اور آپ فرماتی ہیں، کنت اغتسل انا، کہ میں غسل کرتی ہوں، ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، من اناء واحد، ایک ہی برتن سے، نغرف منہ جمیعا، ہم دونوں اس سے اکٹھے ہی پانی لیا کرتے تھے. باب من توضا فی الجنابه ثم غسل سائر جسدی ولم يعد غسل مواضع الوضوء منه مره اخرى. باب من توضا، جس نے وضو کیا، فی الجنابه، جنابت میں، ثم غسل سائر جسدی، پھر بعد میں سارا جسم دھویا، ولم يعد غسل مواضع الوضوء، اور وضو کے جگہوں کو دوبارہ نہ دھویا، مره اخرى، یعنی دوسری مرتبہ. تو اس سے کیا انسان کا وضو اور غسل دونوں ہو جاتے ہیں یا نہیں؟ کیونکہ حدیث ہے اس لیے میں صرف پڑھوں گی، آپ ترجمہ دیکھ لیجیے. حدثنا يوسف بن عيسى قال اخبرنا الفضل بن الموسى قال اخبرنا الاعمش عن سالم عن كريب مولى ابن عباس عن ابن عباس عن ميمونة قالت ودع رسول الله صلى الله عليه وسلم وضوء الجنابتي فكفى بيمينه على يساره مرتين وثلاثا ثم غسل فرجه ثم ضرب يده بالارض او الحائط مرتين وثلاثا ثم مضمض واستنشق وغسل وجهه وذراعيه، ذراعيه يعني بازو اپنے، ثم افاض على راسه الماء ثم غسل جسده ثم تنحى فغسل رجليه قالت فأتيته بخرقة فلم يردها فجعل ينفض الماء بيده. یہ جو ہے نا فجعل ينفض الماء، یہ نئی چیز ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جھاڑا پانی کو اپنے ہاتھ سے ہی، یعنی تولیے کی بجائے اگر انسان اپنے ہاتھ سے ہی پانی کو جسم سے پونچھ کے جھاڑ دے تو یہ بھی کافی ہے. اور اس میں بات جو امام بخاری نے باندھا ہے یا اجتہاد جو کیا ہے وہ کیا ہے کہ اگر انسان پہلے وضو کر لے اور بعد میں نہائے تو دوبارہ اگر وضو نہیں کرتا تو اس سے حرج نہیں ہے. باب اذا ذکر فی المسجد انه جنب، اگر کوئی مسجد چلا جائے اور اس کو یاد آئے کہ وہ تو جنبی تھا تو کیا کرے؟ یعنی اگر کسی کو نہانے کی ضرورت تھی اور اس نے تھوڑی تاخیر کر دی یہاں تک کہ بھول گیا اور بھول کے مسجد تک پہنچ گیا اور وہ ناپاک تھا اس کا جسم، کیا کرے؟ یخرج کما ہوا، نکل جائے جیسا کہ ہے، ولا یتیمم، اور وہاں تیمم کی ضرورت نہیں، یعنی فوراً نکل جائے باہر اور تیمم وغیرہ نہ کرے. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عثمان بن عمر قال اخبرنا يونس عن الزهري عن ابي سلمة عن ابي هريرة قال اقيمت الصلاة وعدلت الصفوف، کہ ایک مرتبہ نماز قائم کی گئی، صفیں برابر کر لی گئیں، قیاما، کھڑے ہو کر، فخرج الينا رسول الله صلى الله عليه وسلم، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے، فلما قام في مصلاه، جب آپ اپنی نماز پڑھانے کی جگہ پہ کھڑے ہوئے، ذکر انه جنب، تو آپ کو یاد آیا کہ آپ کو تو نہانا تھا، فقال لنا، تو آپ نے فرمایا ہم کو، مکانکم، اپنی جگہ رکے رہو، میں ابھی آتا ہوں، ثم رجع، پھر آپ واپس چلے گئے، فاغتسل، پھر نہا لیا، ثم خرج الینا، پھر ہمارے پاس آئے، ورأسہ یقطر، اور آپ کے سر سے پانی کے قطرے ٹپک رہے تھے، فکبر، پھر آپ نے تکبیر کہی، اللہ اکبر، فصلینا معہ، تو ہم نے آپ کے ساتھ نماز پڑھی. تابعہ عبد الاعلی عن معمر عن الزہری ورواہ الاوزاعی عن الزہری، اس کو عبد الاعلی نے معمر سے اور زہری سے اور اس کو اوزاعی وغیرہ نے بھی روایت کیا ہے اور اس کی مطابقت کی ہے. اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بہت نیچرل زندگی تھی، اور یہ مختلف مواقع پر ایک ایک واقعہ ایسا آ جانا امت کے لیے ایک جواز پیدا کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کیا فرمایا کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، بہترین نمونہ ہے، وہاں ہر چیز کا نمونہ وہاں مل جائے گا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کروا کے اس لیے دکھا دیا، کبھی آپ کو بھلوا کر کبھی اور طریقے سے، کہ بعد میں اگر کسی کے ساتھ ایسا ہو جائے تو وہ اپنے آپ کو ملامت نہ کرے یا دوسرے اس کو برا بھلا نہ کہے. ایسی چیزیں طبعی فطری تقاضے سے ہو جایا کرتی ہیں.
دوسری بات یہاں سے یہ پتہ چلتی ہے کہ عموماً لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہماری بڑی بوڑھیاں یہ کہتی ہیں کہ ایک ایک قدم زمین پہ بھاری ہوتا ہے اور اگر نہاؤ نہیں تو بہت بڑے بڑے عذابوں کی خوشخبریاں سنائی جاتی ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ ٹھیک ہے کہ ایک مومن کو فوراً ہی نہا لینا چاہیے, لیکن اگر کسی وجہ سے وہ نہانے میں تھوڑی تاخیر کر رہا ہے اور اس دوران کوئی اور کام بھی اس نے کر لیا تو اس سے کوئی گناہ لازم نہیں آتا. باب نفذ الیدین من الغسل عن الجنابہ, جنابت کا غسل کر کے دونوں ہاتھوں کو جھاڑنا یعنی جسم سے پانی کو چھنک دینا. تو اس سے مطلب کیا ہے کہنے کا, کہ وہ پانی جو ایک جنبی کے جسم سے ٹچ کر کے چھینٹ اڑ رہی ہے وہ چھینٹ پاک ہے یا ناپاک ہے, بتایا جائے گا کہ وہ پاک ہے, اس سے حرج نہیں ہے. یہ حدیث پہلے چکے آ چکی اس لیے میں صرف ریڈنگ کروں گی. حدثنا عبدان قال اخبرنا ابو حمزة قال سمعت الاعمش عن سالم عن قريب عن ابن عباس قال قالت ميمونة وضعت للنبي صلى الله عليه وسلم غسلا فسترته بصوب وصب على يديه فغسلهما ثم صب بيمينه على شماله فغسل فرجه فضرب بيده الارض فمسحها ثم غسلها فمضمض واستنشق وغسل وجهه وذراعيه ثم صب على راسه وافاض على جسده ثم تنحى فغسل قدميه فناولته صوبا فلم ياخذه فانطلق وهو ينفض يديه. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے کپڑا پکڑایا, تولیہ دیا, آپ نے نہیں لیا اور آپ اپنے ہاتھ جھاڑ رہے تھے, یعنی جو چھینٹے اڑے ہو سکتا ان میں سے کچھ حضرت میمونہ پہ جا پڑا ہو, یعنی وہ چھینٹے جو بعد میں اترے جسم سے پانی اترے تو وہ پانی ناپاک نہیں. اور تولیہ کا ذکر, پھر تولیہ کی بات آگی کہ نہ استعمال کرنا, مراد یہ ہے کہ وہ پانی جو جسم پر ٹھہر جائے, اور ٹھہرے ہوئے پانی پر انسان اگر کپڑے پہن لیتا ہے اور کپڑے پھر گیلے ہو جاتے ہیں اس پانی کے ساتھ جس سے انسان نہایا ہے تو وہ پانی ناپاک نہیں ہوتا, وہ کپڑے بھی اس سے ناپاک نہیں ہوتے, ان کپڑوں میں انسان نماز وغیرہ ادا کر سکتا ہے. باب من بدا بشق رأسه الأيمن في الغسل, باب من بدا جو شروع کرے بشق حصہ رأسه اپنے سر کا الأيمن دایاں, في الغسل غسل میں, یعنی غسل میں دائیں ہاتھ سے دائیں سائیڈ سے دائیں حصے سے شروع کرنا جو ہے اس کی بات. حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا ابراهيم بن نافع عن الحسن بن مسلم عن صفية بنت شيبة عن عائشة قالت كنا اذا اصابت احدانا جنابة اخذت بيديها ثلاثا فوق رأسها, کہ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ جب ہم میں سے کسی کو جنابت لاحق ہوتی اخذت بيديها تو اپنے ہاتھوں سے لیتی ثلاثا تین مرتبہ پانی فوق رأسها اپنے سر پہ ڈالنے کو, ثم تأخذ بيديها على شقها الايمن پھر اپنے ہاتھ کو اپنے جسم کے دائیں حصے پر پھیرتی, وہ بيديها الاخرى على شقها الايسر اور دوسرے ہاتھ سے پھر بائیں حصے کو, یعنی جب انسان نہانے لگے اور نہانے میں پانی ڈالنے لگے یا صابن لگانے لگے تو پہلے دائیں حصے کو لگایا جائے اور اس کے بعد بائیں کو. یہ ایک مستحب طریقہ ہے, سنت ہے یہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہ آگے اس میں لکھی ہوئی ہے اس لیے پڑھ رہی ہوں. باب من اغتسل عریانا وحدہ فی خلوت, کہ تنہائی میں اکیلے میں ننگے ہو کر نہانا, کیا اس کی اجازت ہے؟ کیونکہ بہت سے لوگوں کو آپ نے یہ کہتے سنا ہوگا کہ ہمارے بڑے بوڑھے کہتے ہیں کہ بالکل ننگے ہو کے نہیں نہا سکتے, جسم پہ کوئی نہ کوئی کپڑا ضرور پہنے ہوئے ہونا چاہیے. تو کیا یہ ضروری ہے یا اس کی اجازت ہے کہ انسان کے جسم پر کچھ بھی نہ اور وہ نہا لے؟ ومن تستر, اور جس نے ستر کیا یعنی کچھ پہن کے نہایا, فتستر افضل, تو تستر جو ہے یعنی چھپانا اپنے آپ کو وہ زیادہ بہتر ہے. وقال بعضنا نبی ان جدہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ احق ان یستحیا منہ, اللہ تعالیٰ اس بات کا زیادہ حقدار ہے کہ اس سے حیا کیا جائے, من الناس لوگوں سے. یعنی ایک تستر کا مطلب یہ کہ لوگوں سے بالکل بچ کے چھپ کے نہایا جائے کہ جہاں کسی کی نظر نہ پڑے, اور دوسرا معنی کیا ہے کہ اگر انسان کے جسم پر کوئی ایسی چیز پہنی ہوئی ہو کہ جس سے اس کے مخصوص اسے چھپ سکے تو وہ بھی بہتر ہے, لیکن اگر کوئی ایسا نہ کرے تو بھی اس کا غسل ہو جاتا ہے, یعنی لازم نہیں ہے اگرچہ بہتر ہے. حدثنا اسحاق بن نصر قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن حمام بن منبه عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كانت بنو اسرائيل, تھے بنی اسرائیل, يغتسلون عراتا, ننگے نہایا کرتے تھے, ينظر بعضهم الى بعض, ان میں سے بعض بعض کو دیکھتا تھا, یعنی ایک حمام میں جیسے گھس جاتے تھے اور سب ایک دوسرے کے سامنے ننگے نہاتے تھے. فکان موسیٰ یغتسل وحدہ, لیکن موسیٰ علیہ السلام اکیلے نہایا کرتے تو سب کے سامنے نہیں نہاتے تھے. فقالوا, تو بنی اسرائیل کہتے ہیں, واللہ ہی قسم اللہ کی, ما یمنع موسیٰ ان یغتسل معنا, نہیں روکتا موسیٰ علیہ السلام کو کہ نہائے ساتھ ہمارے, الا مگر یہ کہ انہو آدر, وہ بڑے خصیوں والا ہے, یعنی اس کے جسم میں نقص ہے اس لیے ہم سے چھپاتا ہے. فذهب مرتن, تو ایک مرتبہ موسیٰ علیہ السلام گئے, یغتسل غسل کرنے کے لیے, فوضع ثوبہ, تو انہوں نے رکھے کپڑے اپنے, علی حجر, ایک پتھر پر, ففر الحجر بصوبه, تو پتھر لے اڑا ان کے کپڑے, پتھر ہی کپڑے چرا کے چلا گیا, یہ ایک معجزہ ہے ان کا. فجمع موسیٰ فی اثره, تو دوڑ پڑے موسیٰ علیہ السلام اس کے پیچھے, یقول, کہنے لگے, ثوبی, میرے کپڑے, یا حجر, ہے پتھر,
صوبی یا حجر حتی نظرت بنو اسرائیل، یہاں تک کہ بنو اسرائیل نے دیکھ لیا. الی موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام کو، فقالو، تو انہوں نے کہا، واللہ قسم اللہ کی، ما بی موسیٰ بن بأس، موسیٰ کو تو کوئی تکلیف نہیں، یعنی ان کے جسم تو صحیح سلامت ہے. واخذ ثوبہ فطفق بالحجر ضربا، تو انہوں نے اپنا کپڑا پکڑ لیا پتھر سے اور پتھر کو مارنے لگے. فقال ابو ہریرہ واللہ انہ لندب، حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں اللہ کی قسم بے شک اس میں، یعنی اس پتھر میں، البتہ نشان ہے، بالحجر، پتھر کے، ستتن، چھ، او سبتن، سات، ضربن بالحجر، پتھر کے ساتھ مارنے کی، یعنی کہ اپنے ہاتھوں سے پتھر مارنے لگے، پتھر کو پتھر کے ساتھ مارنے لگے، اور اتنا زور سے مارا کہ چھ سات نشان اس پہ عرصہ دراز تک باقی رہے. اگر کسی انسان کو پڑتا تو کیا حال ہوتا. حضرت موسیٰ کے ہاتھ لگتا بہت بھاری تھے، اس لیے کہ وہ ایک شخص کو صرف گھونسا ہی لگایا تھا کہ وہ مر گیا، اور پتھر پہ مارا تو پتھر پہ نشان چھوڑ دیے، بڑے قوت والے تھے. فرعون سے جو مقابلہ تھا. وعن ابی ہریرہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بین ایوب یغتسل، کہ اس دوران کہ حضرت ایوب ایک دفعہ غسل فرما رہے تھے، اریانا ننگے، فخر علیہ جرادن، تو گر پڑے آپ پر ٹڈیاں من ذہب سونے کی، فجعل ایوب یحتسی فی ثوبہ، تو شروع ہو گئے ایوب علیہ السلام ان کو اکٹھا کرنا اپنے کپڑے میں. فناداہ ربہ، تو ان کے رب نے ان کو پکارا، یا ایوب الم اکن اغنیتک اما ترا، کیا میں نے تجھے غنی نہیں کر دیا ان چیزوں سے جو تو دیکھتا ہے، یعنی تجھے سونے چاندی کی کیا ضرورت ہے، جو کچھ تجھے میں نے دیا ہے وہ تو اس سب سے زیادہ ہے. قال بلا و عزتک، کہتے ہیں ہاں اے رب تیری عزت کی قسم، ولکن لا غنا بی ان برکتک، کہ تیری برکتوں سے میں کبھی بھی بے نیاز نہیں ہو سکتا، یعنی تو جو بھی مجھے دے. جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک اور موقع پہ فرمایا تھا، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، کہ جو بھی بھلائی تو مجھے دے میں اس کا محتاج ہوں. تو گویا جو نعمت اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسان کے پاس بغیر کسی کوشش کے اور بغیر کسی لالچ کے آئے، تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک رحمت اور برکت ہے. اور اس کے بارے میں کیا ہے کہ میں تیری رحمت یا تیری اس سے بے نیاز نہیں ہو سکتا. کتنا خوبصورت جواب ہے حضرت ایوب علیہ السلام کا. ورواہ ابراہیم ان موسیٰ ابن عقبہ ان صفوان ان عطا ابن یسار ان ابی ہریرہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، بین ایوب یغتسل عریانا، یعنی یہ حدیث اس لیے یہاں پر لائے کہ حضرت ایوب علیہ السلام بھی بغیر لباس کے نہا رہے تھے، یعنی بغیر کسی کپڑے کے جسم پر پہنے ہوئے انسان نہا سکتا ہے. باب التستر فی الغسل عند الناس، لوگوں کے سامنے اگر نہائے تو کپڑا پہن کے یا ستر کے ساتھ نہائے. عند الناس یعنی لوگوں کے پاس. حدثنا عبداللہ ابن مسلمہ ان مالک ان ابن نذر مولا عمر ابن عبید اللہ ان ابا مرہ مولا ام ہانی اخبرہ انہ سمع ام ہانی بنت ابی طالب تقول، ذهبت الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عام الفتح، کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئی فتح کے سال، فوجدت یغتسل، میں نے دیکھا کہ آپ نہا رہے ہیں، وفاطمہ تسترہ، اور فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کپڑے کی آڑ کیے ہوئے ہیں، اوٹ کیے ہوئے ہیں، یعنی چھپا رہی ہیں آپ کو. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی اور نہ ہو گھر میں یا کوئی اور نہ ہو اس موقع پر، تو کوئی بھی انسان، جیسے آپ دیکھیں کہ ایک کپڑے چینج کر رہا تھا تو دوسرا کپڑا پکڑ کے دوسری طرح منہ کر کے کھڑا ہو جائے، تو اس میں حرج کوئی نہیں ہے. تو اسی طرح یہ کہ اس جگہ پر اور شاید کوئی مدد کرنے والا نہیں تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ سے کپڑا پکڑوا کے ایک اوٹ کر کے، اور اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ بالکل ساتھ ہی کھڑی ہوں گی، ایسی جگہ پہ کھڑی ہوں گی کہ جہاں سے وہ ان کو چھپا دے. فقال من ہاذہ، تو انہوں نے کہا کہ یہ کون ہے، فقلت انا ام ہانی، تو میں نے کہا کہ میں ام ہانی ہوں، یعنی ام ہانی جو حضرت ابو طالب کی بیٹی تھی، وہ اس وقت گھر آئیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم غسل فرما رہے تھے، تو آپ کو پتا چلا کہ جیسے کوئی گھر میں آیا ہے، تو اب یہ بھی فکر ہوا کہ ہے کون. ویسے تو منع ہے نا کہ جب انسان کپڑے اتارے ہوئے تو باتیں وغیرہ نہ کرے، لیکن اگر ایسی بات ہو کہ مثلا باہر کوئی شور ہنگامہ ہو رہا ہے اور آپ کے بچے ہیں اور آپ اندر نہا رہے ہیں اور نہانے میں عموماً دیر بھی لگ جاتی ہے، تو ایسی صورت میں انسان اندر کھڑا ہو کے پریشان ہو، تو خواہ وہ نہا ہی رہا ہو، اس سے کیا جواز نکلتا ہے کہ ضروری بات جو ہے وہ پوچھ سکتا ہے. بعض اوقات بہت ایمرجنسی ہوتی ہے، تو ایسی صورت میں اگر کوئی باتھ روم کے اندر کسی سے بات کر لیتا ہے تو اس میں حرج نہیں ہے. حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا سفيان عن الاعمش عن سالم ابن ابي الجعد عن قريب عن ابن عباس عن ميمونه قال سترت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يغتسل من الجنابه، حضرت ميمونه کہتی ہے کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو چھپایا جبکہ وہ نہا رہے تھے، وہ یغتسل من الجنابه، اور وہ جنابہ سے نہا رہے تھے، فغسل يديه، اپنے دونوں ہاتھ دھوئے، ثم صب بيمينه على شماله، پھر اپنے دائیں ہاتھ سے بائیں پہ پانی ڈالا، فغسل فرجه وما اصابه، ثم مسح بيديه على الحائط والارض، ثم توضا وضوءه للصلاه غير رجليه، ثم افاد الماء على جسده، ثم تنحى فغسل قدميه، تاب ابو اوانا وابن فضيل في الستر. یہ حدیث گزر چکی ہے. باب اذا احتلمت المراه، باب جب عورت کو احتلام ہو جائے، یعنی احتلام جیسے کہ پہلے میں نے بتایا کہ حلم سے، اور حلم خواب کو کہتے ہیں، یعنی خواب میں جمع کرنا. حدثنا عبداللہ ابن یوسف قال اخبرنا مالک ان ہشام ابن عروہ ان ابیہ ان زینب بنت ابی سلمہ ان ام سلمہ ام المؤمنین انہا قالت جاءت ام سلیم امرات ابی طلحہ الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقالت یا رسول اللہ ان اللہ لا یستحی من الحق، ہا
هل على المرأة من غسل إذا هي احتلمت؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم إذا رأت الماء، کہ اگر پانی دیکھے تو اس صورت میں نہائے ورنہ نہیں. یہ حدیث گزر چکی اس لیے ترجمہ نہیں کر رہی. باب عرق الجنبی، جنبی کا پسینہ کیا پاک ہے؟ وَأَنَّ الْمُسْلِمَ لَا يَنْجُسُ، اور مسلمان کبھی بھی ناپاک نہیں ہوتا. یہ حدیث ان تمام توہمات کی تردید کرتی ہے کہ جس میں یہ کہا جاتا ہے کہ اگر پیریڈز میں کپڑے پہن لیے جائیں تو وہ بھی دھو لیں، اور بیڈ شیٹس بھی دھو لیں، اور رضائیاں بھی دھو لیں، اور شاید کارپٹس بھی دھو دیں. باب عرق الجنبی وان المسلم لا ينجس. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يحيى قال حدثنا حميد قال حدثنا بكر عن ابي رافع عن ابي هريره ان النبي صلى الله عليه وسلم لقيه في بعض طريق المدينه، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت ابو ہریرہ ملے مدینہ کے کسی راستے پر، یعنی گھر سے باہر تھے کہیں جا رہے تھے راستے میں. وہ جنوبن، حالانکہ وہ جنبی تھے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ بوقت ضرورت جنابت کی حالت میں گھر سے بھی نکلا جا سکتا ہے. فن خنستو منہ، کہتے ہیں کہ میں ان سے چھپ کے ایک طرف کھسک گیا، یعنی پیچھے رہ کے لوٹ گیا. فذهب، پھر گیا، فاغتسل، پھر غسل کیا، ثم جاء، پھر آ گیا. فقال اين كنت يا ابو هريره، ابو هريره تم کہاں گئے تھے، کہاں تھے تم؟ قال كنت جنبا، ابو هريره کہتے ہیں کہ میں جنابت میں تھا. فكرهت ان اجالسك، تو مجھے ناپسند ہوا کہ میں آپ کے پاس بیٹھوں. وانا على غير طهارت، اور میں ناپاک ہوں. فقال سبحان الله ان المؤمن لا ينجس، سبحان الله مومن کبھی ناپاک نہیں ہوتا. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ جنابت کی حالت میں اگر انسان کسی دوسرے سے کوئی بات چیت کرتا ہے یا ملاقات کرتا ہے، یا بعض اوقات ایسے حالات ہوتے ہیں کہ انسان فوری طور پر نہیں نہا سکتا، تو اس صورت میں وہ گلٹی کانشس نہ ہو، یا یہ نہ سمجھے کہ وہ ایک جرم کا مرتکب ہے. ظاہر ہے کہ نماز سے پہلے پہلے تو ہر صورت میں نہانا ہی ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ پیریڈز جو ہیں یہ بھی تو جنابت ہی کی ایک حالت ہے. اگر اس میں انسان گھر سے نکل سکتا ہے، آگے پیچھے آ جا سکتا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ انسان نہانے میں بلا وجہ کی سستی کرے اور اس کو ایک معمول بنا لے. لیکن یہاں یہ جواز کا صرف پہلو نکلتا ہے کہ ایسا کرنا جائز ہے. اب ایک چیز ہوتی ہے جواز کے لیے کوئی ایک عاد خاص موقع پہ ایک بات کا ہونا، اور ایک یہ کہ انسان سستی کے مارے ایک ایسی عادت کو اختیار کر لے. اگلی حدیث اسی سے متعلق ہے، اس لیے میں اس کو بیان کیے جاتی ہوں. باب الجنب یخرج ویمشی فی السوق، جنبی جب گھر سے نکل جائے اور بازار وغیرہ میں گھومے پھرے وغیرہ ہی. وقال عطاء یحتجم الجنب، کہ جنبی جو ہے وہ حجامت کرا سکتا، اور حجامت سے مراد یہاں بال نہیں کٹوانا بلکہ پشنے لگوانا ہے. وہ یقلم اسفارہ، اور اپنے ناخن تراش سکتا. وہ یحلق رأسہ، اپنا سر منڈوا سکتا ہے. وہ علم یتوضا، اس نے وضو نہ بھی کیا ہو. حدثنا عبد الاعلى بن حماد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد ان قتاده ان انس بن مالك حدثهم ان النبي الله صلى الله عليه وسلم كان يطوف على النساء في الليله الواحده وله يومئذ تسع نسوة. یہ پیچھے حدیث گزر چکی ہے، وہاں 11 نسوہ کی بات ہے یا 9 بیویوں کی بات ہے. تو اس میں حدیث اس لیے لائی گئی کہ ظاہر ہے کہ ایک بیوی کا گھر جو تھا وہ دوسری سے مختلف تھا، تو مطلب یہ کہ گھر سے نکلے یعنی جنابت کی حالت میں. حدثنا عياش قال حدثنا عبد الاعلى قال حدثنا حميد عن بكر عن ابي رافع عن ابي هريره قال لكني رسول الله صلى الله عليه وسلم وانا جنب فاخذ بيدي، میں جنبی تھا، صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑ لیا. فمشيت معه، تو میں آپ کے ساتھ چل پڑا. حتى قعد، یہاں تک کہ آپ بیٹھ گئے. فانسللت، تو میں کھسک گیا. فاتيت الرحله فاغتسلت، تو میں رحل یعنی جس جگہ پہ قیام کیا جائے یعنی اپنے گھر آیا. فاغتسلت ثم جئت وهو قاعد، میں نہا کے فوراً واپس گیا کہ ابھی آپ وہیں پر بیٹھے تھے جہاں میں ان کو چھوڑ کے آیا تھا. فقال اين كنت يا ابا هريره، فقلت له، فقال سبحان الله يا ابا هريره ان المؤمن لا ينجس. باب كينونه الجنب في البيت اذا توضا قبل ان يغتسل. باب كينونه، رہنا، الجنب جنبی انسان کا، في البيت گھر میں، اذا توضا جبکہ وہ وضو کر چکا ہو، قبل ان يغتسل اس سے پہلے کہ غسل کرے. پچھلی حدیث میں آپ دیکھ چکے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہم نے جنابت کی حالت میں گھر سے باہر پایا، اور اس حدیث سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی شخص جنابت کی حالت میں ہے اور اپنے گھر کا کام کاج کر رہا ہے تو اس کا کیا حکم ہے، کیا اس کو اس بات کی اجازت ہے؟ کیونکہ ایک اور ضعیف حدیث میں یہ آتا ہے کہ جس گھر میں کتا ہو یا مورت ہو یا جنبی ہو تو وہاں فرشتے نہیں جاتے. اور عام طور پر بھی لوگوں میں یہ بات مشہور ہے کہ جب تک انسان جنابت کی حالت میں ہوتا ہے فرشتے اس کے پاس نہیں آتے. تو اس آنے والی حدیث سے اس بات کا دراصل رد کیا گیا ہے. حدثنا ابو نعیم قال حدثنا ہشام وشیبان عن یحیٰ عن ابی سلمۃ قال سألت عائشۃ اکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یرقد. ابو سلمہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا اکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یرقدو، کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سو جایا کرتے تھے؟ وہ جنوبن، اور وہ جنابت کی حالت میں ہوتے. قالت،
تو وہ کہنے لگی نعم ہاں وہ یتوضأ اور وہ وضو کر لیتے تھے. باب نوم الجنبی باب جنبی کی نیند یا جنابت کی حالت میں سونا. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر أن عمر بن الخطاب سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت عمر بن خطاب رضي الله تعالى عنه نے حضور صلى الله عليه وسلم سے پوچھا أيرقد أحدنا وهو جنب کیا سو سکتا ہے ہم میں سے ایک حالانکہ وہ جنابت کی حالت میں ہو یعنی جنابت کی حالت میں سویا جا سکتا ہے. قال نعم آپ نے فرمایا ہاں اذا توضأ جب وہ وضو کر لے احدکم تم میں سے کوئی ایک یعنی وضو کر کے سویا جا سکتا ہے. اب کیا یہ وضو کرنا جو ہے یہ فرض ہے یا صرف مستحب ہے؟ اس میں پھر علماء کی آراء ہیں. بعض کہتے ہیں کہ یہ صرف مستحب ہے فرض نہیں ہے اور بعض نے کہا کہ یہ واجب ہے اور بعض نے کہا کہ صرف استنجا کر لے اور مسلم کی جو روایت ہے اس میں استنجا کا ذکر نہیں ہے اس میں صاف واضح ہے کہ نماز کا سا وضو کر لے تو اس کے بعد سونے کی اجازت ہے. لیکن اگر کوئی کسی وجہ سے وضو بھی نہیں کر سکتا تو بھی وہ کسی حرام کام کا ارتکاب نہیں کرتا یعنی اس کی بھی اجازت ہے. باب الجنب یتوضأ ثم ینام باب جنابت کی حالت میں وضو کرے پھر سو جائے یعنی جنبی کو وضو کر کے سونے کے بارے میں. حدثنا یحیی بن بکیر قال حدثنا الليث عن عبید اللہ بن ابی جعفر عن محمد بن عبد الرحمن عن عروت عن عائشة قالت کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا اراد ان ینام جب ارادہ کرتے کہ سو جائیں وہ جنب حالانکہ وہ جنابت کی حالت میں ہوں غسل فرجہ تو اپنی شرمگاہ کو دھو لیتے وتوضأ للصلاۃ اور وضو کر لیتے نماز کی طرح کا یعنی پورا وضو کر لیتے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ نماز پڑھنے کے لیے وضو کرتے بلکہ سونے سے پہلے وضو کر لیتے کیونکہ اس سے پہلے وہ حدیث آپ پڑھ چکے ہیں جس میں سونے سے پہلے وضو کرنا اور دعا پڑھنا جو ہے یہ باعث فضیلت ہے. تو خواہ انسان جنابت کی حالت میں ہو یا بغیر جنابت کے دونوں حالتوں میں وضو کے ساتھ سونا جو ہے وہ بغیر وضو کے سونے سے بہتر ہے. حدثنا موسى بن اسماعیل قال حدثنا جویریا عن نافع عن عبداللہ قال استفتا عمر النبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ استفتا فتوہ طلب کیا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا پوچھا اینام احدنا کہ کیا سو جائے ہم میں سے ایک وہو جنب اور وہ جنابت کی حالت میں ہو. قال نعم کہا ہاں اذا توضأ جب وہ وضو کر لے. حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر انه قال ذكر عمر بن الخطاب لرسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر كيا عمر بن خطاب نے حضور صلى الله عليه وسلم سے بانه تصيبه الجنابه کہ انہیں جنابت لاحق ہو جاتی ہے من الليل رات کو فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم تو آپ صلى الله عليه وسلم نے فرمایا توضأ وضو کر لو واغسل ذكرك اور استنجا کر لو ثم نم پھر سو جاؤ. باب اذا التقى الختانان باب کے جب مل جائیں دو ختان. حدثنا معاذ بن فضاله قال حدثنا هشام حا وحدثنا ابو نعيم عن هشام عن قتاده عن الحسن عن ابي رافع عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور یہ حدیث کس سلسلے میں ہے کہ غسل کب واجب ہوتا ہے. اذا جلس جب وہ بیٹھ جائے بین شعبہا درمیان اس کے کونوں کے الاربع چار یعنی دو بازو اور دو ٹانگیں ثم جہدہا پھر تھکا دے اس کو فقط وجب الغسل تو واجب ہو جاتا ہے غسل یعنی غسل اس حالت میں واجب ہوتا ہے. تابعہ امر ان شعبت مثلہ وقال موسیٰ حدثنا ابان قال حدثنا قتادہ قال اخبرنا الحسن مثلہ. باب غسل ما یصیب من رطوبت فرج المرأتی باب دھونا جو بھی لگ جائے تری میں سے عورت کی شرمگاہ سے یعنی اس کو دھو لینا ضروری ہے. حدثنا ابو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن الحسين قال يحيى واخبرني ابو سلمة ان عطاء بن يسار اخبره ان زيد بن خالد الجهني اخبره انه سال عثمان بن عفان فقال یہ حدیث پہلے گزر چکی اس لیے صرف ریڈنگ کروں گی. ارايت اذا جامع الرجل امراته فلم يمني قال عثمان يتوضا كما يتوضا للصلاه ويغسل ذكره قال عثمان سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألت عن ذلك علي بن ابي طالب والزبير بن العوام وطلحه بن عبيد الله وابي بن كعب رضي الله عنهم فامروه بذلك. قال يحيى واخبرني ابو سلمة ان عروه بن الزبير اخبره ان ابا ايوب اخبره انه سمع ذلك من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن هشام بن عروة قال أخبرني أبي قال أخبرني أبو أيوب قال أخبرني أبي بن كعب أنه قال أبي بن كعب کہتے ہیں کہ يا رسول الله اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم إذا جامع الرجل جب جمع کرے مرد المرأة عورت سے فلم ينزل پر انزال نہ ہو قال يغسل ما مس المرأة منه فرمایا دھو لے جو چھو جائے عورت سے اس میں سے ثم يتوضا پھر وضو کر لے ويصلي اور نماز پڑھ لے قال ابو عبد الله امام بخاری کہتے ہیں کہ الغسل احوط غسل کرنا زیادہ احتیاط کی بات ہے یعنی چاہے انزال نہ ہو لیکن غسل کرنا زیادہ بہتر ہے وذاك الاخير اور یہ جو پیچھے والی بات ہوئی کہ غسل صرف اس وقت واجب ہوتا ہے یہ جو حدیث نمبر 290 ہے کہ اذا جلس بين شعبها الاربع ثم جهدها انما بينا لاختلافهم تو یہ حدیث ہم اس لیے لائے ہیں کہ جو اختلاف صحابہ کرام کے درمیان اس معاملے میں واقع ہوا ہے اس کو ہم بیان کر دیں والماء انقى اور پانی تو خوب صاف کرنے والی چیز ہے یہ اسی بات کا اختلاف ظاہر کر رہے ہیں کہ جس میں صحابہ کرام کے درمیان بھی اختلاف ہوا اور اس میں جو راجح رائے ہے وہ یہی ہے کہ خواہ انزال نہ بھی ہو لیکن اگر التقاء الختانین ہو جائے تو اس پر غسل واجب ہو جاتا ہے جبکہ دوسری رائے یہ ہے جس میں کچھ اور صحابہ کرام شامل ہیں کہ جب تک انزال نہ ہو اس وقت تک غسل جو ہے وہ لازم نہیں ہوتا یا فرض نہیں ہوتا لیکن ان دونوں آراء کو سامنے رکھ کے امام بخاری یہ کہتے ہیں کہ الغسل احوط یعنی خواہ اختلاف موجود ہے لیکن دخول کی صورت میں خواہ انزال نہ ہو غسل کرنا زیادہ احتیاط کی بات ہے اور اس میں آپ دیکھیں کہ ایسے معاملات میں عموماً انسان کنفیوز ہوتا ہے کہ پھر کون سی رائے اختیار کرے جب یہ ادھر بھی حکم ہے اور ادھر بھی حدیث موجود ہے اور ادھر بھی صحابہ کرام کی رائے ہے ادھر بھی صحابہ کرام کی رائے ہے تو بات یہ ہے کہ جب انسان ایسے کسی شبہ میں پڑ جائے تو ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے کہ شبہ کی حالت میں انسان شبہات سے بچے اور وہ طریقہ اختیار کرے جو اس کے دل کے لیے زیادہ اطمینان کا باعث ہو یعنی دین کے معاملے میں اور تقویٰ کا تقاضا کیا ہے ایک حدیث میں آتا ہے دع ما یریبک الا ما لا یریبک اس چیز کو چھوڑ دو جو تمہیں شک میں ڈالتی ہو اس چیز کو اختیار کر لو جو تمہیں شک میں نہ ڈالتی ہو تو اس صورت میں جو چیز انسان کے لیے زیادہ قابل اطمینان ہو اسے کر لینا چاہیے اور اس اختلاف کو کس طرح دور کیا گیا اس میں یہ کہا گیا کہ جن کی رائے یا جس روایت میں یہ آیا ہے کہ جب تک انزال نہ ہو غسل نہیں ہے یہ روایت منسوخ ہے اسی لیے علماء کی اور اکثریت کی یہی رائے ہے اور یہی طرز عمل جو ہے وہ قابل عمل ہے کہ ہر دو حالت میں غسل کرنا چاہیے خواہ انزال ہو یا نہ ہو کتاب الحیض بسم اللہ الرحمن الرحیم وقول اللہ تعالی اور اللہ تعالی کا فرمان ہے وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ لوگ آپ سے پوچھتے ہیں حیض کے بارے میں قل آپ کہہ دیجئے ہوا اذن وہ گندگی ہے یعنی گندگی کی ایک حالت ہے فاتزل النساء تو الگ رہو عورتوں سے فی المحیضی حالت حیض میں الگ رہو سے مراد یہ نہیں کہ انہیں گھر سے نکال دو یا خود گھر سے نکل جاؤ مراد یہ ہے کہ ان کے ساتھ جسمانی تعلق قائم نہ کرو ولا تقربوهن اور نہ تم قریب جاؤ ان کے حتی یطہرن یہاں تک کہ وہ پاک ہو جائیں فاذا تطہرن اور جب وہ پاک ہو جائیں فاتوهن تو آؤ ان کے پاس من حیث جہاں سے امرکم اللہ حکم دیا تم کو اللہ نے ان اللہ یحب التوابین بے شک اللہ تعالی محبت رکھتا ہے توبہ کرنے والوں سے ویحب المتطہرین اور محبت رکھتا ہے پاک رہنے والوں سے صاف ستھرا رہنے والوں سے تو یہاں پر کیا پتہ چلتا ہے کہ حالت حیض میں جماع جو ہے وہ حرام ہے حرام اس لیے کہ قرآن پاک میں اس کا واضح طور پر حکم ہے اور ایک اور بات کا یہ پتہ چلتا ہے کہ عورت کی دبر کی طرف سے آنے کی اجازت نہیں ہے کیونکہ یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ فاتوہن من حیث امرکم اللہ کیونکہ اگر ایسی اجازت ہوتی تو حالت حیض میں عورت کے پاس جانا منع نہ ہوتا باب کیف کان بدء الحیض ابتدا کیسے ہوئی حیض کی یعنی عورتوں کو کب سے حیض آنا شروع ہوا وقول النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ھذا شیء کتبہ اللہ یہ وہ چیز ہے کہ اللہ نے لکھ دیا اس کو علی بنات آدم آدم کی بیٹیوں پر یعنی ابتدائی زمانہ سے ہی عورتوں کے ساتھ یہ چیز چلی آ رہی ہے وقال بعضهم اور بعض نے کہا یہ بعض کون ہیں یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ ہیں کان اول ما ارسل الحیض کہ پہلے پہل جو بھیجا گیا حیض علی بنی اسرائیل بنی اسرائیل پر وقال ابو عبداللہ وحدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکثر اور امام بخاری رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو ہے یہ اکثر کو شامل ہے یعنی اس سے مراد یہ ہے کہ سب عورتوں کے ساتھ ایسا ہوا صرف بنی اسرائیل کی عورتوں کے ساتھ ایسا نہیں ہوا
اور یہ ویسے بھی ایک فیکٹ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہی کو پروف کر رہا ہے کہ یہ عورت کے اندر جو تخلیقی صلاحیتیں ہیں ان کا انحصار ہی اس پر ہے. اور تخلیق کا کام عورت صرف بنی اسرائیل سے نہیں کرنا شروع ہوئی, ابتدا زمانے سے ہی کر رہی ہے. اس لیے قریب از عقل ہے یہ بات کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی بات درست ہے, اور اگر عقل نہ بھی مانے تو بھی آپ ہی کی بات درست ہے. اور یہ کہنا تو اس میں بعض لوگوں کا خیال یہ تھا کہ بنی اسرائیل کی عورتوں پر بطور عذاب حیض نازل کیا گیا, حالانکہ یہ عذاب نہیں ہے, یہ تو ایک عورت کے مقصد تخلیق کے تکمیل کا سبب ہے.